أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا تدركه الشواهد ولا تحويه المشاهد ولا تراه النواظر ولا تحجبه السواتر الدال على قدمه بحدوث خلقه وبحدوث خلقه على وجوده وباشتباههم أن لا شبه له الذي صدق في ميعاده وارتفع عن ظلم عباده، وقام بالقسط في خلقه، وعدل عليهم في حكمه. تقدست اسماؤه، وتظاهرت الاءه، لا يسال عما يفعل وهم يسالون. ثم السلام والصلاه على امينه على وحيه، ونجيبه من خلفه. ونجيبه من خلقه وصفيه من عباده امام الرحمن وقائد الخير ومفتاح البركه سيدنا ونبينا ابي القاسم المصطفى محمد وعلي اهل بيته الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولا سيما بقية الله في الأرضين وحجته في العالمين روح وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداء واللعن الدائم على أعدائهم وغاصبي حقوقهم وجاحدي مناقبهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى أبد الآبدين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لبليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في هذه الساعه وفي كل ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وال محمد سلام على آل ياسين السلام عليك يا داعي الله ورباني يا آياته السلام عليك يا باب الله وديان دينه السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه ورحمة الله وبركاته سيدي يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاه فَأَوْفِلَنَا لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف السلام عليكم أيها المؤمنون ورحمة الله تعالى وبركاته وارقاه إلهي من دعاه كفر عالمهم ورعابكم اهل بيت طاهرين عليهم الصلاة والسلام کے سچے اور صادق شیعوں میں شامل فرمائے اور پروردگار عالم ہمیں حضرت بقیت الله في الارضین عجل الله تعالى فرجه الشريف کے سچے منتظرین میں اور وفادار تابعین اور ان افواج میں شامل فرمائے پروردگار عالم ہمارے اموات کی بہت مغفرت فرمائے اور ہمیں اور ہماری اولاد کو شفاعة سيد اموات کو الله عليه الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابرار عليهم السلام کی شفاعت اور امام زمانہ عجل الله تعالى فرجه الشريف کی دعا ان کی رضا اور ان کی پناہ اور ان کی مدد دنیا و اخرت میں نصیب فرمائے پروردگار عالم ہمیں اور بچوں سرات حق أمير المؤمنين عليه السلام پر چلنے کی توفیق اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا, أرحم الراحمين. يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والأرضين بحق فاطمة الزهراء ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الإحسان بحق الحسين نسألك ونقسمك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تعجل لوليك الفرج اللهم عجل, اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف مرب محترم مسلمان بايور بهنم أور مره محترم مؤمنين أور مؤمنات بهن باي آب خدمت مبارك بعد فيشكر تام استيد الله حبر اور اس یوم فرح بر اس یوم سرور بر اللہ تعالی ہماری گناہوں کی مغفرت کرے اور ہمارے اللہ تعالی ہمارے دلوں میں ہمارے اقا ہمارے مولا اور ہمارے صاحب صلوات اللہ علیہ علیہ کی محبت اور ان کی معرفت بڑھا دے اللہ تعالی نے چاہ تو میں چاہتا ہوں ایک دو پروگرام اپ کی خدمت میں پیش کروں جن میں امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجه الشریف کی ولادت مخالفین کے کتب سے اور اس کے علاوہ ان کی غیبت اور ان کی طول حیات انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ان کے متعلق گفتگو کی جائے تو میرے محترم ناظرین جب آپ مخالفین کے ہاتھ چلے جاتے ہیں ان کی باتیں سنتے ہیں تو وہ یہی اعتراض کرتے ہیں شیعوں پر کہ ان کا بارواں امام ہے ہی نہیں گیارہ امام کو ہم مانتے ہیں لیکن بارواں امام ان کا وجود نہیں ہے ان کا وجود ان کا پیدا ہی نہیں ہوا ہے تو عزیزہ یہ جاہل مولیوں کے باتیں ہیں یہ جو آپ پاکستان کے مساجد میں ان کے خطبہ کی زبان سے یا سوشل میڈیا پہ سنتے آ رہے ہیں یہ ان کے جاہل مولیوں کی باتیں ہیں جن کے پاس نہ کچھ تحقیق ہے کچھ بھی نہیں ہے ان کا زندگی میں ایک ایجنڈا ہے کہ اپنے عوام کو خوش کرو اور ان کو اپنے مذہب پر زیادہ تعصب دلاؤ اور شیوں کا مذاق اڑا دو اب بات حق ہے یا سچ ہے ان سے ان کو پرواہ نہیں ہے تو میرے محترم ناظرین میں یہاں پر ایک نقطہ خدمت میں عرض کروں کہ اس بات پر سب مسلمین کا اجماع ہے کہ امام مہدی علیہ السلاط و السلام تشریف لائیں گے اور ظہور کریں گے جماعت مخالفین کے ہاں روایات اس کی بہت ہیں کہ آخر الزمان زمان میں قیامت سے پہلے ایک امام ظہور کریں گے اور وہ دنیا کو عدل سے بھر دیں گے اور دین کو زندہ کریں گے اور وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل شبی ہوں گے ان کے کسی بھی روایت میں یہ نہیں ہے کہ وہ آخر الزمان میں ان کی ولادت ہوگی ان کی روایات میں یہی ہے کہ ان کی ظہور ہوگی آخر الزمان میں یہاں پہ ایک بات بہت اہم ہے عزیزوں کہ اگر یہ جماعت مخالفین کو علماء کو میں ایک جملہ معترضہ کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ سوچیں اور ان کے نوجوان ان کے محققین اس بات کو اچھی طرح سے سوچیں دیکھیں دیکھیں کہ حضرت امام عصر علیہ السلام اگر حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کے بیٹھے نہیں ہیں اور حضرت امام ہادی علیہ السلاط و السلام جو ہمارے دسویں امام ہیں ان کے پوتے نہیں ہیں اور حضرت امام جواد علیہ السلاط وسلام کے پر پوتے نہیں ہیں

ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میراث ہے وہ تو ان کے آبائے تاہرین سے ان کو ملا ہے چاہے قرآن مجید ہو چاہے سنت ہو چاہے مکارم میں اخلاق ہو چاہے کسی بھی قسم نو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم ہو ان کے پاس ہے اگر یہ ہے تو ان کے پاس زندہ دین کو احیاء کرنے کے لیے مواد ہے دین کو احیاء کون کرے گا دین کو احیاء وہی کرے گا جس کے پاس انٹشٹ انالٹرڈ ان غير محرف غير ناقص غير مغير وهي معلومات وهي information جو رسول پاك صلى الله عليه وسلم کے سینے میں ہے اس کے پاس ہے ٹھیک ہے نا ہم اور آپ دین کا احیاء نہیں کر سکتے کیوں نہیں کر سکتے ہمارے پاس علم نہیں ہے شریعت کے احکام نہیں ہے. قرآن مجید کا باطن قرآن مجید کی تفسیر جس طرح رسول پاك صلى الله عليه وسلم کے قلب مبارک میں تا ہمارے پاس نہیں ہے ہمارے پاس جہالات زیادہ ہیں معلومات بہت کم ہے اور ہماری معلومات میں جھوٹی باتیں بہت مخلوط ہیں یہی علم ہے عالم اسلام کے علماء کا کہ علم نہیں ہے جو معلومات ہمیں پہنچی ہیں ان معلومات میں سے بہت ساری ایسی معلومات ہیں جو قابل بھروسہ نہیں ہیں ان میں جھوٹی باتیں بہت ہیں اور بہت ساری معلومات تو پہنچی نہیں ہیں قرآن سے لے کر میرے عزیزوں کے صحابہ نے شہادت دی کہ قرآن ناقص ہے سنت تو بات ہی کچھ اور ہے سب احادیث کا کہاں پہنچی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے وغیرہ وغیرہ جماعت موریہ کے پاس کچھ بھی نہیں اور جو روایت پہنچی ان میں اکثر ضعیف ہے صحیح روایت بہت کم اور وہ صحیح روایات میں بھی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ قطعی و صدور ہیں تو جب یہ پتہ چلا میرے عزیزوں کہ اگر وہ امام حسن عسکری علیہ السلّت وسلام کے فرزند نہیں ہیں لیکن سب کا اجماع یہی ہے کہ وہ دین کا احیاء کرے گا اور دین میں سے بدعتیں نکال دے گا اور سب کو اس دین پہ جمع کر دے گا تو کس طرح کس طرح احیاٰ کرے گا اگر اس کے پاس نہیں اگر اس کے پاس اسی بخاری مسلم کی کے روح ہے سنن ترمیزی کے روح ہے یہ تو موجود ہے اختلافات اسی کی وجہ سے سنن ترمیزی سنن بخاری یہ کتابیں جو ہمارے مسلمین کے پاس ہیں یہ مسلمانوں کے اختلافات ختم کرنے کے لیے کافی نہیں ہیں شیعہ احادیث مخالفین کے احادیث بھی ملا دیں یہ امام کی جگہ نہیں لے سکتا یہ مخال اختلافات کو ختم کرنا ختم کرنا اس یہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے اور دین کے احیاء ان سے نہیں ہو سکتی دین کے احیا اگر ہو سکتی ہے اس شخص سے جس کی سوین میں وہ سارا علم و سارا نور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھا اس کے پاس ہو وہ اللہ وہ ایک ناقص دین بچا ہوا ہے ایک ناقص دین ہے جو امام مہدی کے پاس ہوگا وہی بخاری مسلم سنن سر تو اس میں سے کیا حیا کریں گے وہ تو ابھی بھی ہے کیوں سب سوالوں کے جواب دینے سے قاصر ہے یہ ہمارے جو ابھی ہمارے پاس جو روایات کا مجموعہ ہے احادیث کا مجموعہ ہے اور بہت سارے مسائل ہیں جن کے جواب ہمیں نہیں آتے شریعت کے رو سے تو عزیز لہٰذا یہ واجب و ضروری ہے اگر انسان اس اپنی بات کو سوچے کہ اگر قرآن کا حیا کرنا ہے اس طرح اس ترتیب سے جس ترتیب جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھا اس ترتیب سے پڑھتے تھے جو کسی کو نہیں معلوم سوائے امام عصر علیہ السلام کو کہ وہ کس ترتیب سے ہے اور جو صحابہ نے شہادت شہادتیں دی ہیں شیعہ اور مخالفین کے حدیث بری بڑی پڑیاں کہ قرآن کریم کا میں صرف آیات ضائع کر دیا صحابہ نے وہ آیات کہاں ہیں روایات احادیث احکام سنن یہ کہاں ہیں عزیزوں یہ لازم و ضروری ہے کہ ایسا شخص ہو جو ایک بہت ہی باسمت سلسلے کے ساتھ کہ اس میں کوئی انقطاع نہیں ہے اس سلسلے میں کوئی جہالت نہیں ہے اس سلسلے میں کوئی خطا نہیں ہے اس سلسلے میں کوئی کسی قسم کی غیر امانتداری نہیں ہے یہ سب انفارمیشن اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہنچاؤ اور وہ ہے ہی نہیں دنیا میں سوائے حضرت امام عصر علیہ صلاح وسلام کے جو امام عسکری علیہ صلاح وسلام کے نور بسر ہیں اور جوشیوں کے تاج سر ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاج سر ہم اگر انصاف کی آنکھ سے دیکھے تو یہ قضیہ متعین ہے ایک عقلی دلیل جو بہت ہی واضح دلیل ہے اس کے سوا ہو ہی نہیں سکتا کوئی اور کار ہے ہی نہیں ہے اچھا عزیزوں آج کی گفتگو ہم اس بات پہ کریں گے کہ جماعت مخالفین کہتے ہیں یعنی وہ تو نہیں کہتے ہیں ان کے عوام یہ کہتے ہیں اور ان کے جو جاہل مولوی پاکستان کے گلی کوچوں میں

یہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے اب جو کتابیں ہم پیش کریں گے یہ مخالفین کے بہت بڑے علماء ہیں ان میں سے بہت ساروں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے عزیزوں کہ حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ وسلم کے صاحب زادے امام عصر علیہ الصلاۃ وسلم وہی مہدی ہیں وہی امام مہدی ہیں وہ امام ہیں اللہ کے عجت ہیں اور وہ آخر الزمان میں قیام کریں گے انہوں نے ولادت کے ساتھ ساتھ امامت اور حجیت کا بھی اعتراف کیا ہے اور اس بات کا اعلان کیا ہے اپنے کتبوں میں اور بہت سارے ایسے علماء ہیں جنہوں نے ولادت کا اعتراف کیا ہے لیکن اس بات کا انہوں نے ان کو یہ توفیق نہیں ملی کہ اقرار کریں کہ وہ امام ہیں اور وہ حجت خدا ہیں لیکن انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ یہ ان کی وہ ولادت سامرہ میں ہوئی ہے اور یہ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں اور یہ شیوں کے نزدیک یہ ان کا بارواں امام بعض کا یہ قول۔ اور بعض ان میں سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کے صاحب زادے ہیں ان کی ولادت ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ ابھی وفات ہوا ہوگا ان کا کہتے ہیں تو پھر ابھی تو وفات ہوا ہوگا کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ وہ ان, ان کے ہاں ایک بہت بات مشہور ہے جماعت مخالفین کے ہاں اپنے کتب میں جب وہ حضرت امام صاحب زمان علیہ السلام کی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ سرداب میں غائب ہو گئے اور وہ یہ اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کو علماء کو شیعہ قائد کا بہ بالکل علم نہیں ہے یہ بات انہوں لوگوں کے ہاں کافی مشہور ہے کافی معروف ہے کہ شیعہ کہتے ہیں ان کے بارویں امام ہے اور ان کے بارویں امام شیعہ قیدے کے مطابق سرداب میں وہ غائب ہے اب اگر وہ سرداب میں اتنے سال سے غائب ہے تو لازمی بات ہے وہ وفات ہو چکا ہوگا بعض کا یہ قول ہے عزیزوں اب سرداب کے متعلق میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہ جماعت عمریہ کی بہت بڑی جہالت ہے ہمیں عنصیا آتی اس بات پر کہ شیعہ فرقہ اتنا بڑا شی فرقہ ہے اور ہماری کتابیں الحمد رب العالمین صدیوں سے معروف مشہور ہیں اور آج کے دور میں تو ہماری کتابیں سب کتابیں تقریباً انٹرنیٹ پہ ہیں سب کتابیں تقریباً مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی کتاب ہے جو انٹرنیٹ پہ نہ ہو اور ان کو آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں تو شیوں کے پاس یہ ضعیف بھی کوئی روایت نہیں ہے یہ <laughs> <laughs> مسئلہ کہ اجماعی ہو ہمارا عقیدہ ہو یہ تو دور کی بات ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہو کہ امام صاحب الزمان علیہ السلات وسلام دوران جل اللہ تعالی فرج الشریف وہ سرداب میں جو ہیں وہ ان کی غیبت سرداب میں ہے وہ غیب سرداب میں گئے ہیں اور واپس نہیں آئے یہ <laughs> ہمارا <laughs> عقیدہ نہیں ہے

حضرت امام حسن عسکری علیہ السلات والسلام اپنے والد کے گھر رہتے تھے ان کے والد گرامی حضرت امام ہادی علیہ السلام تقریباً صن انیس سنا دو سو چونتیس یا تین سو دو سو بتیس اس طرح وہ مدینہ سے ہجرت کر کے جلاوطنی کے لیے ان کو بلایا گیا تھا تبعید کے لیے بلایا گیا تھا ان کو سامر رام. اور وہاں پہ ان کا گھر ہے اور آج تک وہ گھر محفوظ ہے ان کے گھر میں جیسے عرب میں ہوتا ہے عراق میں یہ کافی یہ شائع بات ہے وہ عراق کی وہ شہروں جو در شہریں جو دریا کے بالکل قریب نہیں ہے دجلو فراد کے قریب نہیں ہیں وہاں پہ کس چیز کا رواج ہے سرداب کا رواج ہے یعنی بیسمنٹ سرداب یعنی بیسمنٹ گھر میں بیسمنٹ ہوتا ہے اب اردو میں مجھے نہیں معلوم تہ سرداب کو کیا کہیں گے بیسمنٹ کو کیا کہیں گے وہ گھر کا وہ حصہ جو کھدائی کر کے ایک ای طبقہ یا دو طبقہ زمین کے نیچے بنایا جاتا ہے اور کیونکہ عراق میں گرمی بہت شدید ہوتی ہے گرمی نہایت شدید ہوتی ہے جیسے آپ کے پاکستان میں ملتان میں یا مثلا لاہور میں گرمیوں میں شدید گرمی پڑتی ہے اسی طرح عراق میں بھی اسی جیسے یا اس سے شاید زیادہ بہت شدید گرمی پڑتی ہے اور خوش قسم کی گرمی ہوتی ہے لیکن اگر آپ سرداب میں چلے جائیں بیسمنٹ میں چلے جائیں بالخصوص وہ بیسمنٹ ہے جو زیادہ نیچے ہوتی ہیں تو وہ ایک اس کو آج کے دور میں جیو تھرمل بولتے ہیں نا کہ زمین خود بہترین انسولیشن ہوتا ہے زمین کی وجہ سے زمین کے دل میں آپ جائیں تو ایک مثلا آپ اگر زمین میں کچھ کھدائی کریں نا تین فٹ کے بعد اس کے بعد درجہ حرارت بہت مناسب رہتی ہے درجہ حرارت نہ اوپر جاتی ہے نہ نیچے جاتی ہے تو وہاں پر درجہ حرارت کافی معتدل ہوتا ہے یعنی اگر بیرو باہر کی ہوا وہاں پر آپ سمجھے پینتالیس درجہ سینٹی گریڈ ہے یا ففٹی درجہ گریڈ ہے تو وہاں پر آپ کو ستائیس اٹھائیس اس طرح کا بہت ہی مناسب حرارت ملے گا آپ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے نا تو یہ وہاں پہ بہت رواج ہے تو ہمارے ایم تاہرین علیہ مسلاۃ وسلم جب عراق میں رہتے تھے تو ان کے گھر میں سرداب تھا اور وہاں پہ لوج جاتيت يعني أهل خانة جاتيت مو عبادة كليه، يا حرمي سبشنك كتاب الخرائج والجرائح الجزء الثاني، شاب مؤسسة الإمام المهدي عليه الصلاة والسلام تأليفه مارب بهود عزيم، محدث خود براوندي رحمة الله عليه، هنا بملحظة فرماييه في سفر النواسو بialis، هنا ب، يه، إسقى واقع كتاب الغيب التوسي مهبيه.

اکاون میں یہ صفحہ نمبر اکاون ہے آپ کی خدمت میں اور یہاں پر بھی حدیث نمبر یہاں پہ چھتیس ہے اچھا واقعہ یہ ہے کہ معتمد نے اپنے کچھ بہت ہی جو اس کے کمانڈو تھے بہت ہی اس کے جو قابل جنگجو تھے ان کو بلایا اور ان کو کہا کہ تم چلے جاؤ اور نہایت چھابوکی کے ساتھ تیزی کے ساتھ چلے جاؤ سامرا اور ان کے ایک مکان کا نشانی بتا دیا اس مکان کا ایڈریس یہ ہے وہاں پہ چلے جانا وہاں پہ جاؤ گے تو وہاں پہ کھالا غلام ہوگا وہاں پہ تم زبردستی کر کے اندر داخل ہو جاؤ اس کسی کا پرواہ نہ کرنا دروازہ توڑنا پڑے جیسا بھی ہے تم اندر چلے جاؤ اور وہاں پہ تمہیں جو شخص ملے گا اس کا سر قلم کر کے مجھے لے لے, لے کے آؤ تو یہ لوگ چلے گئے تھے دوسری روایات میں ہے کہ ان کا بہت ایک بہت بڑی فوج ان کے بھیج پہ جاتا مثلاً بہت سارے سپاہی پچاس سو جتنے ہوئے ہوں گے عدد نہیں معلوم لیکن بہت سارے سپاہی اس نے بھیجے تھے تو انہوں نے بھیجا گئے تھے کہ امام علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے تو وہاں پہ وہ شخص کہتا ہے راوی کہتا ہے وہ خود وہ سپاہی تھا کمانڈو میں سے تھا کہتے ہیں ہم گھر کے گئے وہی نشانی جو معتمد نے بتایا تھا در دروازہ ہم کول کے اندر چلے گئے وہاں پہ ایک کالا غلام تھا بیٹا تھا ہم نے کہا کہ اس گھر کا مالک مکان کہاں ہے اس نے کہا ہم نے پوچھا اس گھر کا مالک مکان کون ہے اس نے کہا ہماری طرف توجہ ہی نہیں دی اس نے غلام نے بالکل ہماری طرف دیکھا بھی نہیں اس کو اس نے کہا اس گھر کا مالک مکان وہی جو اس گھر کا مالک مکان ہے تو ہم نے کہا یہ عجیب بات کر رہا ہے تو ہم زبردستی سے اندر گئے کمروں کے اندر دہلی سے اندر گئے تو دیکھا کہ ایک بہت عظیم مکان ہے ایک وہ بہت خوبصورت پردہ ہے وہاں پر ایسا اتنا خوبصورت پردہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا تو وہ پردہ ہم نے ہٹایا دیکھا کہ اس کے پیچھے پانی ہے یعنی پانی کا جیسا تالاب ہے اور اور اس کے تالاب کے اوپر اس, اس اس طرف ایک جانماز ہے جانماز پانی کے اوپر بچا ہوا ہے اور ایک شخص وہاں پہ بہت خوبصورت شخص ہے وہاں نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ اپنی نماز میں غرق ہیں وہ ہماری طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے تو کیونکہ بادشاہ کا حکم یہی تھا کہ ہم ان کو قتل کر کے لے کے آئیں تو ہمارے جو ساتھی تھے انہوں نے تالاب میں چلان لگا دی تاکہ گزر کر ان تک پہنچے ان کو قتل دیں لیکن جو ہے اس نے پیر تالاب میں ڈال دی تو وہ غرق ہونا شروع ہو گیا تالاب گہرا تھا اس کو تیرنا بھی شاید آتا تھا یا نہیں آتا تھا بہرحال وہ غرق ہونا اس, اس ہاتھ پیر مارنے لگا اور بہت مشکل سے ہم نے اس کی جان بچا کے نکال دی دوسرا شخص جو میرے پاس دوسرا سپاہی تھا وہ چھلانگ لگا دیا اس نے کہ میں جاؤں گا اس کے ساتھ بھی یہی ہوا تو اس کو ہم نے مشکل سے نکال دیا جب مشکل سے نکال دیا تو ہم واپس آئے ہم نے بہت معذرت کی جو شخص نماز پڑھا تو اس نے بہت معذرت کی تھا ہمیں پتہ نہیں تھا ہمیں پت... آپ جو بھی ہیں ولی اللہ ہیں ہمیں نہیں معلوم آپ کے یہ ہم معذرت چاہتے ہیں ہم... ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں ہمیں آپ معاف کرتے ہیں تو وہیں سے واپس آ گئے سیدھے واپس آ گئے بغداد بغداد جب واپس آئے تو معتمد نے کہا تھا کہ تم جب بھی وقت پہنچا واپس تو میرے پاس سیدھا میرے پاس آ جانا تو ہم سیدھا گئے تھے محتمد کے پاس محتمد نے اپنے جو گارڈز وغیرہ تھے ان کو بھی بتایا تھا کہ یہ لوگ جب آ جائیں ان کو روکنا نہیں میرے پاس آ جائے آنے دو تو ہم رات کو سیدھے اس کے پاس گئے تو محتمد نے ہم سے پوچھا کہ تم نے سر کاٹ کے لے آئے ہم نے کہا کہ نہیں ہم نے ان کو پورا واقعہ سنایا کہ ہم سے نہیں ہو سکا ہم بالکل اس شخص تک نہیں پہنچ سکتے تھے تو محتمد نے کہا کہ میں ابن میں عبداللہ ابن عباس کا بیٹا نہ ہوں اور میں عباس کا بیٹا نہ ہوں یعنی میرا میں حرام زادہ ہوں اگر تم نے کہیں نقل کیا تو میں تمہیں تمہاری سر قتل قلم نہ کر دوں تمہارا سر قلم نہ کر دوں تم میں عباس کے اولاد سے نہ ہوں تو وہ راوی کہتا کہ تو ہم نے وعدہ کیا ہم کہیں نہ نہیں کریں گے اس بات کو تو جب تک وہ زندہ تھے محتمد تو ہم نقل نہیں کرتے تھے اس بات کو جب وہ مر گیا تو پھر ان لوگوں نے نقل کیا تو پھر محتمد نے پھر فوج بھیجا ان کو پکڑنے کے لیے جب وہ فوج بھی بہت سارے آ گئے گھر میں داخل ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ سرداب میں ہیں وہ سرداب میں ہیں ان کو پکڑتے ہیں تو آ تو فوج کا جو کمانڈر تھا اس, اس نے باقاعد اس کو دیکھا تھا کہ پہلے ایک دفعہ وہ سپاہی گئے تھے وہ تالاب ہیں وہاں سے وہ تالاب پار نہیں کر سکے تو وہ انہوں نے یا جو بھی تھا وہ سرداب میں جو بھی وجہ تھا وہ داخل نہیں ہوا انہوں نے کہا ہم یہیں پہ وہ انتظار کریں گے کہ وہ سرداب سے نکل جائیں وہ سرداب سے نکل جائیں تو انتظار کرتے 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 فوجیوں نے دیکھا کہ وہ وہ نوجوان سرداب سے نکل آیا اور ان کا جو کمانڈر تھا وہاں پہ کڑا اس کی طرف دیکھ رہا اس نوجوان وہ چلے گئے وہاں سے تو تو جب بات ختم تو فوج انتظار کر رہی ہے کہ ان کا کمانڈر کچھ حکم دے دے کمانڈر کچھ کہہ نہیں رہا کچھ عرصہ گزر گیا تو کمانڈر نے کہا کہ یہ لو یہ جو شخص ہے سرداب سے نکل نہیں رہا چلو اس کو پکڑنے کے لیے نکل جاؤ اس نے فوجیوں نے کہا وہ تو نکل کے ادھر سے چلے گئے اس نے کہا تو تم نے پکڑا کیوں نہیں تو میں انہوں نے کہا آپ دیکھ رہے تھے آپ خود کھڑے تھے آپ نے بولا نہیں کچھ ان کو پکڑ لو وہ تو چلے گئے اس نے کہا میں نے تو دیکھا بھی نہیں یہ کیسی بات کر رہے ہو تو ایک اور بھی واقعہ یہ ہوا کہ وہ ان کے محتمت نے پھر فوج بھیج دیا ان کو پکڑنے کے لیے سلام اللہ علیہ اور وہ سرداب میں چلے گئے تھے تو سرداب کی دیوار پہ امام علیہ السلام نے اشارہ کیا سرداب کا دیوار کھل گیا اور وہ وہاں پہ وہ غائب ہو گئے ٹھیک ہے نا آ... پھر فوجیوں کو وہ نہیں ملے وہ چلے گئے شیعوں کے پاس یہ عقیدہ نہیں ہے کہ امام علیہ السلاۃ وسلم سرداب میں غائب ہو گئے وہ آن... یعنی فوجیوں نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی پکڑنے کی کوشش کی کہ وہ ان کو ہاتھ لگ جائے انہوں نے دیوار پاڑ دی اور وہاں سے وہ چلے گئے اب کہاں چلے گئے ان کے آنکھوں سے غائب ہو گئے کہیں اور اللہ کے معجزات ہوتے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فار طور میں بچایا ان کو بھی بچایا لیکن ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ امام علیہ الصلاۃ وسلم سرتاب میں ہیں اور بہت سارے لوگ ان سے ملاقات ہوئی ہے اور ان کے ان کے غیبت سہرا میں ان کے نواب تھے ان کی ملاقات ہوتی تھی انہوں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ وہ سرداب میں رہتے ہیں یہ بالکل ہمارا عقیدہ نہیں ہے لیکن یہ جماعت مخالفین کے ہاں ان کے کتب میں جب آپ ان کے کتب تاریخ میں جاتے ہیں کتب تراجم میں جاتے ہیں وہ اکثر اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ شیوں کا یہ عقیدہ ہے لیکن یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے عزیزو اچھا میں اب آپ آپ کو کتابیں دکھاتا ہوں ملاحظہ فرمائیے کتاب موسوعات مواقف السلف العقید علماََ والتربیہ و تربیہ بڑے بڑے ان کے جو علماء ہیں جلد نمبر آٹھ ہے اس کتاب کا جو سلفی ٹائپ کے علماء ہیں ان کے ان کے متعلق ہے یہ نمبر ابو العون السفاريني اسمه محمد بن احمد السفاريني شمس الدين وبرع برع في فنون العلم وجمع بين الامانه والفقه والديانة والصيانة وفنون العلم والصدق تمام علوم وابن اپنے زمانے کا بہت بڑا و عالم تھا اور بالخصوص شیعوں کے خلاف يعني یہ کٹر اس شخص کا سٹینڈس مختلف کتب میں اس کا ایک بہت مشہور العقيدة السفارينية العقيدة السفارينية يا اسكو الدرة المذية في في عقد الفرقة المرضية ياسي سي سفاريني صعب كي كتابة عقائد يا كتاب أضواء السلف ما فيها سعودي عربية ما ملاحظة فرمي هامبر هام بر صفحة نمبر ما في أشرات الساعة وعلاماتها أشرات الساعة قیامت کے علامات میں قیامت سے پہلے کیا واقعات ہوں گے اس کے متعلق اس کے اس نے یہ پورا کتاب ہی اشعار پر ہے اس نے پورا جو ان کا عقیدہ ہے جماعت مر کا عقیدے کو اس نے اشعار کے طور پہ منظوم بنایا ہے اچھا اشرات الصاعٰ میں سے کہتا ہے منہ الامام الخاتم الفصیح اشرات الصعٰ میں سے قیامت سے پہلے جو واقعات ہوں گے ان میں سے ایک یہی یہ ہے کہ ایسا امام ہوں گے جو خاتم الائمہ ہیں ان کے بعد یہ سب اماموں کے خاتم ہوں گے الفصیح نہایت ہی فصیح ہوں گے ان کا زبان فصیح فصیح رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی ہے المہدی ان کا وہ امام مہدی علیہ السلام ہے ہم نام رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی ہیں اور کون تشریف لائیں گے مسیح اس ابن وَأَنَّهُ يَقْتُلُ لِلدَّجَّالِ بِبَابِ لُدِّن خَلِّ عَن دجالي تو عن خَلِّ عَن جِدَالِ تو حضرت مسیح علیہ السلام يا حضرت مہدی علیہ السلام یہ دجال کو بھی قتل کریں

قلت ما قلت سن هو ابو الحس ابو القاسم انك شريف ابو القاسم وهي انك اسم جرامه الحسن العسكري ابن علي الهادي ابن محمد الجواد ابن علي الرضا ابن موسى الكاظم ابن جعفر الصادق سلام من الله عليهم اجمعين ابن محمد الباقر ابن زيد العابدين علي بن الحسين ابن علي ابن ابي طالب رضوان الله عليهم تو پورا شجرا انہوں نے بتا دیا کہ یہ جو ان کے متعلق شیعہ کہتے ہیں کہ یہ بارواں امام ہیں یہ کون ہیں یہ جو مہدی ہیں آخر الزمان میں شیعوں کے معاقلے کے مطابق یہ یہ فرد ہیں ان کا اسم گرامی اور ان کا پورا نصب حضرت امام علی علیہ السلام تک ذکر کیا وهو ابن الحسن العسكري وهو امام حسن العسكري عليه السلام صاحبزادے زاد هذا ثاني عشر الائمه الاثني عشر على اعتقاد الاماميه شیعہ ان کے عقیدہ کے مطابق یہ بارویں ان کا بارواں امام ہے۔ و یعرف بالحجا و ان کو حجت الذي تزعم الشيعة انه المنتظر والقائم والمهدي اور شیعہ کا كي یہی, یہی امام حسن عسكري عليه السلام کے صاحبزادے مهديهم ہیں اور, ہیں اور ہیں وهو صاحب السرداب عندهم اور کہ یہ کہتے سرداب شیعہ کہتے ہیں کہ سرداب میں غائب ہیں۔

وفي سنة 60 و200، سنة 12 ساعت م، قُبِض أبو محمد الحسن بن علي بن محمد بن علي بن موسى بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب عليه السلام في خلافة المعتمد. سنة 12 ساعت م، وفاته هو كسكي الحسن بن علي عليه السلام. الحسن العسكري عليه الصلاة والسلام، جنكا، كوني کن، مباركة أبو محمد، ها، قالوا إيمام، وفاته هي، سنة 12 م، وهو ابن تسعة وعشرين سنه، انكي عمر شريف اس وقت 29 سال. وهو ابو المهدي المنتظر والامام الثاني عشر عند القطع قطعيه من الاماميه. قطعيه كسكو بولتا؟ وشيء حضرات جنكي جنكا اعتقاد هي بن جعفر امام الكاظم عليه السلام كي وفاته جوكيا شهادته جوكيا ودنيا سجنكو كابولتا قطعيه بولتا. اور پرانے زمانوں میں کم شیتیں کہتے تھے کہ امام جعفر قاظم علیہ السلام کی وفات نہیں ہوئی ان کی شہادت نہیں ہوئی تو ان کو واقفیہ کہتے کہتے قطعیہ کون ہے قطعیہ یہ ہیں کہ وہ ان کی شہادت ہو چکی ہے اچھا یہ کہتے ہیں کہ یہی امام حسن عسکری علیہ السلات وسلم ابو المہدی ہیں امام مہدی منتظر کے والد ہیں امام مہدی منتظر کون ہے وہ بارہویں امام ہیں بلے شیوں کے بارہویں امام ہیں کے تو یہ بھی ہے کہ واضح اعتراف ہے کس بات کی طرف

سهل ابن عبد الله ابن داود ابن سليمان ابو نصر البخاري اس کی كتاب کتاب ہے سر سلسلة العلوية جو تيرس و بیاسی میں نجف اشرف میں چپی ہے ابو نصر البخاري شیعہ نہیں ہے وہ ایک عالم ہے نصابہ کس کو ہے؟ علم انصاب انصاب کہ کون بيتا کا بیٹا ہے کون کس کی فرزند مختلف خاندانوں کے اشجار کا ان زمانو پرانے زمانوں میں عربوں میں تو یہ بہت اہم تھا. مختلف قبائل ابني انصاب اب بها ابني انصاب هو صعب كتاب ركن حتى علم انصاب كافي علم بعض علمها بازلوجو اسمها تخصص بوبا تنتهي علم انصاب كايك علمها ابو نصر البخاري وسكانامه سهل بن عبد الله ان کی کتاب یہ ہے سر السلسله العلويه لابي نصر البخاري شاب سنه تيرسو بيسي جي قمري نجف اشرف من حتى

دا وولد علي بن محمد النقي عليه السلام أجل. علي بن محمد النقي جوش في إمامه. بلي. امام إمامه سوي امام علي عليه الصلاه والسلام دنیا میں لایا وہ ووالد بني كسكي على حسن بن علي العسكري عليه السلام ون امام حسن العسكري عليه الصلاه والسلام ودنيامي ان و... انك والد بني من ام من من أم ولد نوبيّة تدعى ريحانا الكنيسة كنيسة الكنيسة وإمام حسن العسكري عليه السلام ما كنيسة نام نوبية خاندان سي نام ريحانة سلام الله عليها وولد سنة إحدى وثلاثين ومئتين ونكا سنة دوسة وإكتيس ان سنة 200 سنة ستين ومئتين بسامر را سنة 260 کو وفاه سام الرامي وابنه تسعين سنه انكي اس وقت شريف كان تسعة 29 انكي عمر الشريف تا ونتيس سال ونتيس. 29 29 اچھا پھر وہ کہتے ہیں ان کا نام جعفر وولد علي بن... او علي النقيب بن محمد بن التقي عليه السلام جعفران وهو الذي تسميه الاماميه جعفر الكذاب کہتے ہیں اسی طرح حضرت امام علی النقی علیہ السلام حضرت امام ہادی علیہ السلات والسلام دنیا میں لائے والد بنے ایک دوسرے فرزن کا جس کا نام ہے جعفر جس کو امامیہ اس کو کزاب بولتے ہیں کذاب بولتے ہیں اچھا پھر اس کے بعد کہتے ہیں سرن یہاں پہ ایک سر ہے کیوں اس کو کذاب بولتے ہیں وَإنما مراث الحسن علیہ السلام لاتی لا نصب کہتے ہیں کہ اس کو قذاب اس لیے بولا ہے کہ اس لیے نہیں بولا کہ وہ خدا نہ خسہ حرامیاں کہ وہ امام ہادی علیہ السلام کے بیٹے نہیں ایسے جھوٹے طور پر اس نے کہا کہ میں بیٹا ہوں اس لیے نہیں اس لیے کہ اس نے جھوٹے طور پر جھوٹی طور پر انہوں نے میراث کا ادا کیا انہوں نے ادا کیا کہ بھائی میں میرے میرے بھائی کا جو ہے امام حسن اسکری علیہ السلام کے اولاد نہیں ان کی میراث مجھے ملنی چاہیے تو اس لیے کہ اس نے اپنے بھتیجے کے کے متعلق جھوٹ بولا ہے اس لیے اس کو قذاب کہا گیا ہے تو یہ واضح طور پر ہے کہ ان کے امام حسن عسکری علیہ السلام کا بیٹا ہے جعفر قذاب کا ایک بھتیجہ بھی ہے اور یہ, ان کی یہ اس نصابہ نے تائید کیا یہ واضح ہے کافی عزیز و یہ کتاب سیر و عالم طبع مؤسسة الرسالة الجزء العشرون جز نمبر اکیس اچھا یہاں پر ملا یہ زہبی صاحب کی بہت مشہور و معروف کتاب ہے یہاں پر حسکفی ایک صاحب ہیں یا بن سلامہ الحسکفی الحسکفی اللہ آپ کا بلا کریں یا ایک شہر ہے اس شام میں اس سے اس کا تعلق ہے دیارہ بکر کے قریب حسن و کفر ہے اس نے کفر ہے اس طرح نام ہے اس کا اس لیے اس کو حسکفی کہتے ہیں اچھا اس کا نام ہے اس کے بعد کہتے ہیں وہ برآ فی مذہب شاف اس کا مذ... یہ مذہب الشافعی کا ایک بہت بڑا عالم تھا اور اپنے زمانے کا اپنے علاقے کا یہ وحید اور فرید مفتی تھا کان علامت علم اپنے زمانے میں سب سے بڑا عالم تھا یہ شخص اس... نظم ہے اور اپنے اپنے لکھنے میں چاہے وہ نثر لکھے چاہے نظم لکھے شعر لکھے قیامت تھا یعنی بہت ہی

اسکفی صاحب کے کچھ اشعار لے ہیں، وہ نمبر 139 پھر کے نمبر ان اشعار میں سے ایک شعر یہ ہے. نمبر 130 میں اشعار ہیں یہ اسکفی اس کے نام لیتے ہیں حيدر حیدر السلام والحسنان بعده اس کے بعد حسنان سلام الله عليهما ثم علي زين العابدين، وابنه محمد امام محمد باقر عليه السلام جعفر الصادق وابن جعفر موسى ويتلوه علي السيد ठीक है حضرت رضا عليه السلام اعني الرضا سي... علي... علي السيد كونها है اعني الرضا मेरा مر... मेरा قصدك الرضا عليه السلام ثم ابنه محمد ابن علي الجواد سلام الله عليه اعني الرضا ثم ابنه محمد ثم علي وابنه المسدد فر... امام رضا علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے محمد سلام اللہ علیہ ان کے بعد ان کے بیٹے علی النقی الحادی علیہ السلام وبن المسدد ان کے بعد ان کے بیٹے مسدد مسدد یعنی جو معصوم مصدد یعنی جو اللہ نے جن کی تائید کیا ہے ان کا کیا نام ہے الحسن علی وتلوہ تلو ان کا نام ہے حسن ات علی القرآن قرآن پاک کی تلاوت کرنے والے اور ان کے بعد جو شخص آ رہا ہے وَيَتْلُوهُ تِلْوَى وَيَتْلُوهُ تِلْوَى ان کے بعد جو امام آ رہا ہے ہاں آه اسم گرامی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابن الحسن المفتقد ابن الحسن المفتقد الحج ابن الحسن المفتقد کہ وہ امام حسن عسکری علیہ السلام کے صاحب ذاتے ہیں غائبها غائب ہیں انزار سے غائب ہیں انزار فَإِنَّهُمْ أئمتي وَسَادَتِي یہ میرے امام ہیں, اور یہ میرے ہیں وَإِن لَحَانِي مَعْشَرٌ وفندوا اگرچہ لوگ چاہے مجھے برا کہیں قل لو چاہے مجھے قتل کر دیں لیکن یہ میرے امام ہیں ہم ائمتون, ائمتون اكرم أئمة اکرم بھی ائمہ اسماؤہم مسرودتون تطردو یہ امام ہیں وہ کتنے پیارے امام ہیں ان کے نام سب میں نے آپ خدمت میں پیش کی ان کے, ان کے اسماء اگرامی شہر آفاق ہیں ہم حجج الله على عباده وهم إليه منهج ومقصد بل يه حجج الله على العباد هم وريه خلائق الله تعالى كي طرف و اللاتهم و اللاتا ترف ليك شلتين اشا البدايه والنهاية تعليف ابن كثير الدمشقي الجزء الرابع عشر شاب دار ابن كثير يحب مولاه زفر ما يصفون بريكس سنة شو ونما صنعوا فايس و كان يحيى ابن السلامة الشافعي العسكفي العسكفي صاحب جو شافعي مذهب میں بہت بڑے عالم تھے پھر کہتے ہیں کہ اثنا عشر عليهم السلام رحمهم الله میں ایک بہت طویل قصیدہ لکھا ہے اس طویل میں یہی اشعار ہیں جو میں نے ابھی خدمت میں, پیش کی ہیں. اس میں سے ایک یہی یہ ہے وہ اماموں نام لینے کے بعد کہتے ہیں کہ گاروے، گاروے والحسن التالی ويتلو تلبهو محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد إمام حجة المنتظر عليه السلام ابن الحسن المفتقد الحجة ابن الحسن المفتقد كتابنا أبنى عزيزه آبكي خدمة كتاب آبكي خدمة من كريم تو اس اس شافعی مفتی نے اپنے زمانے کا سب سے بڑا مفتی تھا اس نے نہ صرف امام حسن امام مہدی علیہ الصلاۃ وعظم کی ولادت کی تصریح کی ہے بلکہ ان کی امامت کی بھی انہوں نے شہادت دی ہے اچھا عزیزوں یہ میرے کتاب میں الکام الفت تاریخ ہے ابن اثیر صاحب کی الكامل في التاريخ تبع ال... دار الكتب دار الكتاب العربي الجزء السادس شاب دار الكتاب العربي ابن اثير صاحب جو هي سنه 2006 میں یہاں پر جو سنه 260 کے حوادث ہیں صفحہ نمبر صفحہ نمبر کون سا ہے صفحہ نمبر 390 اس کے بعد صفحہ نمبر 320 ہے صفحة نمبر 320 میں سنة 260 اس کے بعد ثم دخلت سنة 61 و 200 261 کے حوادث یہ سنة 260 کے حوادث ہیں وفیہا الحسن بن علی بن محمد اس سال میں وفات ہو گئے ہیں امام حسن عسکری علیہ السلام ان کا لقب اسم گرامی حسن ان کا نصب شریف ابن علی ابن محمد ابن علی ابن, ابن, جعفر ابن محمد ابن علی ابن موسیٰ ابن جعفر ابن محمد ابن علی ابن الحسین ابن علی ابن نبی طالب سلام الله عليهم اجمعين علي عليه السلام ابو محمد العلوي العسكري وعلويه أو وهو احد الائمه الاثني عشر امام حسن العسكري عليه السلام بارع امامون من إمامها على مذهب الاماميه إمام مصبر وهو والد الحجه المنتظر عليه السلام الذي يعتقدونه المنتظر بسرداب بسامراء یہ والد ہیں کن کے والد ہیں متعلق امام منتظر علیہ الصلاة والسلام ہیں اور شیعہ اعتقاد کرتے ہیں کہ وہ سرداب سے خروج کریں گے یہ عقیدہ نہیں کہ وہ سرداب سے خروج کریں گے کان مولدہو ولادت ہے امام حسن عسکری علیہ السلام کی سنہ دو سو بتیس یہ آپ نے دیکھا عزیزو عزیزو یہ کتاب فوات الوفیات تأليف ابن شاكر الكتبي المجلد الرابع تحقيق الدكتور إحسان عباس شاب دار الصادر بيروت يهان في الصفحة نمبر 356 من سبت ابن الجوزي كا ترجمة هي ان کا زندگی نام ہے اچھا ان کی بائیوگرافی مارکر کہاں گیا بھائی يا حبيبي معركة سبت ابن الجوزي ان جماعة مؤرخة ونك لقبها شمس الدين وكان اماما فقيها واعظا وحيدا في الوعظ ان كان امام هي واعظ هي في زمانه كان بہت بڑا خطيب رہا اور موعظه میں موعظه میں بہت اس کا یہ طولاتا یہ سبت بن الجوزي کے متعلق ہے جب یہ موعظہ کرتا تھا تو پورے مسجد والوں کو رلاتا تھا اپنے وعظ میں اچھا التاريخ والسير تاريخ، سير بتاريخ تاریخ کو کہتے ہیں اس میں وافر الحرمہ اس کی بہت بڑی محببا الى الناس حلو والوعظ لوگ اس کو بہت پسند کرتے تھے اس کا آواز بہت زبردست تھا اچھا اس کی کتابیں بھی بہت ہیں ان کتابوں الخواص للعلامة سبت بن الجوزي

ابن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب صلوات الله عليهم أجمعين وكنيته أبو عبد الله أبو القاسم أبو عبد الله مشهور نيه هو سكتا من وهو الخلف الحجة صاحب الزمان عليه السلام وحجتهم وربارسها وصاحب الزمان القائم المنتظر الله اللہ کی دین کو قائم کرنے والے قيام بحق کرنے والے ہیں اور یہ منتظر ہیں کہ اہل ایمان ان کے انتظار کرتے ہیں وانك ان کے القاب مبارک میں سے تالی یعنی قرآن کریم کا تلاوت کرنے والا وهو آخر الائمہ یہ آخری امام ہے ان عبد ابن محمود بن البزاز از ابن عمر ان ابن عمر ابن عمر سے روایت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخرج في اخر الزمان رجل من ولد اخر الزمان میں ایک شخص میرے نسل سے میرے فرزندوں سے خروج کرے گا اسمه كاسمي اس کا نام میرے نام جیسا ہے وكنيته ككنيتي ان کا کنیا بھی میرے جیسا يملا الارض عدلا كما ملئت عَدْ جورا زمين کو عدل سے بھر دے گا جیسے کہ وہ ظلم سے برا ہوا ہوگا فذلك هو المهدي واي مهدي وهذا حديث مشهور ایک مشہور حدیث وعامه الاماميه سب اماميه کا ان الخلف الحجه موجود وانه حي يرزق ويحتجون على حياته شيونك عقيدة كإمام حجات عليه السلام حي يرزقهم زنداهم ورم موجودهم ورم شيونك شيونك دليل كون زنداهم كون كبازي أن, ان جماعة طالت عمارهم بوصارهم جن أمر عمر مثلا كون حضرت الخزر عليه السلام حضرت الياس عليه السلام فانه لا يدرى كم لهما من من السنين کسی کو پتہ نہیں کہ حضرت الیاس علیہ السلام کی عمر کتنی لمبی ہے حضرت خضر علیہ السلام کی عمر کتنی لمبی ہے وہ اننہ یجتمعانی کُل لسنت انفیا خد و ہادم ان شاء الر ہادہ وہ ہر سال جمع ہو جاتے ہیں ملاقات ہوتی ہے ان کی اور یہ ایک دوسرے کے بال لیتے ہیں اب مجھے نہیں معلوم کہ من شعر. ایک دوسرے کے بال لیتے ہیں ایک دوسرے کے شعر, شعر اگر پڑھیں تو بال شعر اگر پڑھیں تو شعر. شاید بال ہی منظور ہو شعر تو پتہ ہے اپ کو کیا ہوتا ہے تورات میں لکھا ہے کہ ذلقرن نے تین ہزار سال اس کی عمر ہو گئی ہے اور مسلمان کہتے ہیں کہ دو ہزار پانچ سو دو ہزار پانچ سو ذلقرنین کی عمر ہو گئی تھی اور انبیاء علیہم السلام کے کی عمر بھی کافی لمبی ہے یہاں پہ ذکر کرتے ہیں اچھا تو یہ, یہ سبت ابن الجوزی ہیں کہ انہوں نے نہ صرف ولادت کی شہادت کی ہے بلکہ امامت کا بھی اقرار کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ مہدی منتظر یہی ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. يا كتاب وفيات الأعيان وأنباء أبناء الزمان تأليف وابن خلقان. ابن خلكان. ابن خلكان ساوى مشهور ومعروف كتابه وفيات الأعيان تاريخ بہت مشهور كتابه. شاب الدار صادر مجلد نمبر 4. هنا في ملاحظة فرماي صفحہ نمبر إكس أو أبو القاسم المنتظر. أبو القاسم المنتظر عليه السلام كونه. ونقل مبارک مبارك أبو القاسم. اسم مبارك اسم رسول پاک صلى الله عليه واله وسلم، ابن الحسن العسكري، ابن علي الهادي، ابن محمد بن الجواد المذكور قبله محمد بن الجواد سلام الله عليه انك والد انك جدك ومن ذكر کا ذکر آیا ذكر کتاب ثاني عشر الائمه الاثني عشر على اعتقاد الاماميه. شیعوں کے مطابق یہ ان کا بارواں امام المعروف <سؤال> بالحجة <سؤال> شیعہ ان کو حجت کا لقب الذي تزعم الشيعة انه المنتظر والقائم والمهدي عليهم الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام شیعوں کے شخص کو شیعہ امام منتظر ہے اور مہدی ہے صاحب السرداب عندهم یہ سرداب سرداب میں رہنے والے یہی ہیں شیعوں کے عقیدے مطابق ہم نے دیا کہ ہمارا بس ان کے مشهوره مشہور ہے وأقاويلهم فيها كثيرة. Yeah. شيون كبازن كأحاديث باطن. وهم ينتظرون ظهوره في آخر الزمان من السرداب بسر من رآه. شيونك عقيدة يه آخر الزمان من سرداب سي سامر میں سرداب سي ظهور كرنجي. تو يه يه كان ولادت كانت ولادته انكي ولادت ہے يوم الجمعه جمعه كدن منتصف الشعبان شعبان 15 شعبان سنة خمسة وخمسين ومائتين سنة دوسو هجري ولما توفي أبوه كان عمره خمس سنين جب ان کے والد اقرامی وفات ہو گئی تو ان کی عمر کیا سال سلام الله عليه وآلہ على محمد, محمد, محمد فرج عزيزو يا كتاب البستان الجامع لجميع تواريخ أهل الزمان تعليف ابو حامد محمد بن محمد الاسبهاني متوفى سنه 596 تبع المكتبه العصريه بيروت ما في سنه 1423 2002 من كتاب شبيه ملاحظه فرمائي ها پر سنه 259 سنه 259 اه سنه سو 259 کے وقایع کہتے ہیں اس سال میں مولد ابو القاسم الامام الحجه المنتظر عليه السلام اس سال میں وہ ولادت ہوئی ہے کن کی بلے ابوالقاسم من بصرمن سام الرامن کی وہ ولادت ہوئی یوم الجمعہ ثانی من رمضان جمعہ کے دن بارہ رمضان کو البتہ ہمارے شیوں کے ہاں یہ تاریخ میں تاریخ یہ مخو. ہمارے ہاں نہیں ہے ہمارے ہاں سنہ دو سو پچپن پندرہ شعبان کو انہوں نے پتہ نہیں کہاں سے نکالا ہے الحال یہ کہتے ہیں یہ ان کی ولادت ہے اچھا اور اس کے حاشیے میں جو وہ کہتے ہیں کہ بھلے جو ڈاکٹر صاحب نے اس کتاب کی تحقیق کی ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ مہدی منتظر ہیں ایم اس عشر میں وہی مہدی منتظر ہیں اور ان کی ولادت سن دو سو پچپن یا دو سو چھپن یا دو سو اٹھاون کو کہا گیا ہے اچھا یہ سب اقوال عزیزوں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ جماعت عمریہ کے علماء ہیں یہ اکثر یہ عقیدہ نہیں رکھتے کہ وہ امام ہیں لیکن ان کی ولادت کی وہ کیا کرتے ہیں ولادت کی وہ اعتراف کرتے ہیں یہ کتاب ہے عبر فی خبر من خبر تأليف الذهبي ذهبي شاب دار الكتب العلمية يكتاب شبيها سنة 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 شابني لك يعني في نمبر تين سو سنة دو وقاية سنة دو الإمام المهدي المنتظر عليه الصلاة والسلام يه ابن الحسن العسكري هم يه إمام حسن عسكري عليه السلام فرزند ها. اور إمام هادي السلام اور وہ فرزند امام جواد عليه السلام کے فرزند ہیں اور امام رضا عليه السلام کے فرزند ہیں امام کاظم علیہ السلام کے ابن جعفر الصادق العلوی اور وہ امام جعفر الصادق عليه السلام کے فرزند ہیں اب یہ لقب آتا ہے امام حجت عليه السلام کی العلوی على الابو, الأبو القاسم. يا ها حسيني ها ابو القاسم یہ علوی ہیں ابو القاسم ہیں کون بارو امام علیہ السلام والسلام. الذي تلقبه الرافضة الخلف الحجة روافز انكو لقب دتنك اس آه اس علوي حسيني امام حسني عسكري عليه السلام كصاحب زادكو شيا لقب دتنك يا دتن لقب دتنك يا آه. الخلف الحجان وتلقبه بالمهدي وبالمنتظر ورزكو لقب دتن مهدي والمنتظر وتلقبه بصاحب الزمان ورزكو لقب دتنك امام صاحب الزمان عليه السلام وهو خاتمه الاثني عشر اور وہ بارویں امام کا بارویں امام ہے شیوں کے نزدیک وضلال الرافظ علیہ ما علیہ مزید فانهم الحمیہ انه دخل السرداب الدب صامر فخفہ کہتے ہیں شیعہ بہت گمراہ ہیں شیعہ بہت گمراہ ہیں شیئون کا عقیدہ ہے کہ یہ سرداب میں چلے گئے ہیں اور وہاں سرداب سے پھر واپس نہیں آئے ٹھیک ہے نا اس کا اس کا اس کا اپنا جو ہے جہالت کا کوئی حد نہیں ہے کیونکہ اس کو پتہ ہونا چاہیے یہ ہے کہ شیوں کا یہ عقیدہ نہیں ہے مرقاة المفاتيح في شرح مشكات المصابيح تأليف ملا القاري يه جزء حادي عشرها شاب منشورات مح... محمد اللي بيذون شاب دار الكتب العلمية آه. اچھا یہاں پہ ملاحظہ فرمائی یہ کتاب چھپی 2001 میں یہاں پہ ایک حدیث مشہور ہے جو مختلف کتب میں بخاری وغیرہ میں ہے صفحہ نمبر 134 میں عن جابر بن سمرہ جابر بن سمرہ کی یہ حدیث سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من الرسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرماً لا يزال الاسلام عزيزا الى اثنی عشر خليفه كلهم من قريش باره و خلفاؤهم قريش ہوں گے اور جب تک اسلام وقد حمل الشيعة الاثني عشر جو 12 شیعہ ہیں انہوں نے منطبق على أن على أنهم من أهل بيت النبوة متوالية أعم من أن تكون لهم خلافة حقيقة أو استحقاقا شيون از حديثكم منتبق يا هب بارا شخص جو إك بعد ديگر أهل بيت الطاهرين عليهم السلام بار. شاه حكومت أنكو حقيقة يا ملي يا شاه و حكومت شانكو شاه ملاي يا حكومت نملي حكومت کیونکہ وہ خلافت کو حکومت کے مانو میں لیتے ہیں جو علماء فاولہم کے نزدیک ان کا پہلا شخص کون علي السلام فالحسن فالحسين فزين العابدين فمحمد الباقر فجعفر الصادق فموسى الكاظم فعلي الرضا فمحمد التقي فعلي النقي فحسن العسكري صلوات الله عليهم أجمعين ان بعد اسم گرامی ہے حضرت امام حجت عليه الصلاة والسلام کا رضوان الله عليهم أجمعين سلام الله عليهم أجمعين على ما ذكره في زبدة الأولياء خاج محمد فارسا في كتاب فصل الخطاب مفصلة كتاب كتاب خاج محمد فارسا زبدة الأولياء میں اور فصل الخطاب میں مفصل نقل کیا اچھا یہ کتاب ہمارے خاج محمد فارسا صاحب کی وتبعه مولانا نور الدين عبد الرحمن الجامي في أواخر شواهد النبوة

مول علي قاري صاحب مشكات المصابيح کہتے ہیں یہ اس میں روافض كي رد ہے کیوں کیونکہ کہ يبغضون اهل البيت باعتقاد من الفاسد ووهم الكاسد والا فاهل فا الحق يحبون جميع الصحابه وكل اهل البيت تو شیوں کا عقیدہ باطل ہے شیوں کو وہم اهل البيت اهل عليهم السلام سے محبت نہیں کرتے بغض رکھتے ہیں نہیں ہم اہل سنت ہیں ہم محبت کرتے اور تو یہ کہ ہمارے علماء نے ان کا ذکر کیا ہے یہ دلیل ہے کہ یہ بارہ امام جو ہیں ہمارے بارہ امام ہیں بارہ امام سے ہم محبت کرتے ہیں اچھا عزیزو یہ کتاب ہے آپ کو پتہ ہوگا ابو بکر اپنے عربی جس کو صوفیہ محی الدین کہتے ہیں شیخ الاکبر کہتے ہیں ان کی بہت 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 زیادہ تعلیفات ہیں ان کے ایک تالیفات میں صرف فتوحات ہیں الفتوحات المکیہ کس کی تعلیف تعلیف ہے شیخ صوفیہ کا شیخ جس کو شیخ اکبر کہتے ہیں ابو بکر اپنے عربی کی اچھا اس کے مختلف چاپ ہیں عزیزوں اور اس کے مختلف نسخے ہیں اس کے بعض نسخے جو ہیں ابھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں اپنے عربی کے جو فتوحات کے نسخے ہیں بعض نسخے اس کے مفقود ہو چکے ہیں اچھا ابھی جو موجودہ نسخہ ہے اس میں باب نمبر تین سو ساٹھ میں باب نمبر تین سو ساٹھ میں ملحظرمئی الجز من کتاب الفتوحات شعبة دار الكتب العربية الكبرى. هنا بارس باب نمبر 30 صفحة نمبر 360. يه فرمانة. الباب السادس والسابع والسادس. مأ ما في ليه؟ باب نمبر 366. كت نه آخر الزمان. ما آخر الزمان. ما شخص عترة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم سيزورج كريعا. آ, من اللہ علیہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کے اولاد سے ہوگا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امنام ہوگا جد و الحسن ابن ابن نبی طالب اور وہ اس کا جد جو ہوگا امام حسن علیہ السلط وسلام ہوں گے ہمارے بارہ امام میں سے پانچویں امام کے بعد سب کا جد جو ہے امام حسن عسکری امام حسن مشتبہ علیہ السلام ہیں تو یہ نسخہ ہے ابھی جو نسخہ ہے معروف مشہور ہمارے پاس یہ ہے تو اس کتاب کے بہت سارے نسخے نا فاقد ہو چکے ہیں يسكت يكتاب اليواقيت والجواهر في تاريخ في بيان عقائد الاكابر تاليفه بلي وباسفله الكبريت الاحمر في بيان علوم الشيخ الاكبر ابن عربي بليه. وهو منتخب من كتاب اللواحق الأنوال القدسيه المختصر من فتوحات المكيه تاليفه الشيخ عبد الوهاب الشعراني المصري الحنفي یہ شیخ مسیح حنفی نے اب شیخ شعرانی نے یہ کتاب فتحات کا ان کے پاس بہت سارے نسخے تھے تو انہوں نے ان میں سے بہت سارا مواد اپنے اس کتاب الواقد والجواہر میں نقل کیا ہے یہاں پر اس کتاب میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر پانچ سو باسٹھ میں پانچ سو باسٹھ میں وہ اعبا رت الشیخ محی الدین شیخ محی الدین ابو بکر عروی کی کے جو عبارت ہے باب سادس و ستین و صلط میں باب نمبر تین سو میں وہی باب جو ہم نے اسی کتاب میں آپ کو دکھایا تھا من الفتوحات उसमे اس استرا ہے عبارت جو ہے موجودہ نسخوں میں اس میں کچھ کمی ہے. لیکن والجواهر میں جو اس کے پاس جو نسخہ تھا اس حذف کرنے سے پہلے اس میں نسخہ یہ تھا وعلموا جان لو لابد من خروج المهدي عليه السلام كي یہ حتمی بات ہے کہ السلام خروج کریں لا لكن لا يخرج حتى تمتلئ الارض جورا وظلما فيملأها قسطا وعدلا لیکن وہ ظہور نہیں کریں گے اس وقت تک جب کہ زمین ظلم سے بر جائے جب ظلم سے بھر گیا تو وہ ظہور کریں گے اور زمین کو عدل سے بھر دیں گے الْيَوْمَ حَتَّى يَلِيَ یوم خلیفہ اگر دنیا کے عمر سے ایک دن بھی بچے ایک دن رہے قیامت سے پہلے ایک بھی دن باقی رہے تو اللہ اس دن کو اتنا لمبا کر دے گا کہ یہ خلیفہ عالیہ رسول علیہ السلام سے ہت ظہور کرے گا وهو من عترة رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. ورسول باك صلى الله عليه واله وسلم كعترت مسهم من ولد من فاطمة رضي الله تعالى عنها سلام الله عليهم. عزت فاطمة سلام الله عليها كاولاد مسهم جده الحسين بن علي بن ابي طالب عليه السلام. انك جد جو ان کا دادا جو ہے کون كونه جد اكبر امام حسين عليه السلام ووالده کے والد حسن العسكري سلام الله عليه ابن الامام علي النقي بن نون. واضحة ابن محمد التقي بالتاء سلام الله عليه اجمعين ابن الامام علي الرضا ابن الامام موسى الكاظم ابن الامام جعفر الصادق ابن الامام محمد الباقر ابن الامام زين العابدين علي ابن الامام الحسين ابن الامام علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنهم اجمعين سلام الله عليهم يواطي اسمه اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم اسم به وهي جو پیغمبر صلی الله علیه وسلم کا اسم ہے۔ ٹھیک ہے نا ان ہن ابن عربی نے امامت کا بھی اعتراف کیا ہے اور اس کے علاوہ نسب شریف کا بھی ذکر کیا ہے کہ پورا امام حسن عسکری علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں۔ یبایعه المسلمون بین الركن والمقام مقام ان کا ظہور جو ہے مکے میں ہوگا رکن مقام کے درمیان مسلمان ان سے بیعت کریں گے۔ اچھا أبي اب آپ آب كتاب مفتاح مصباح المفاتيح من في شرح مشكات المصابيح میں مرقات المفاتيح میں ملا علي قاری نے ذکر عبد الرحمن الجامی شواهد النبوة میں ذكر کیا ہے بارا اماموں کا تو یہ شواهد النبوة عبد الرحمن جامي صاحب کی شواهد النبوة یہ مخطوط ہے اس کی تصویر جامعت الریاض سے ریاض یونیورسٹی کے جو مینیو ڈپارٹمنٹ ہیں وہاں سے ان لوگوں نے اسکین کیا ہے انہوں نے آن لائن رکھا ہے ہم نے بھی ڈاؤن لوڈ کیا آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں شواہد النبوہ کی اچھا یہ اس کتاب کی ابتدا ہے اس کتاب میں چلتے چلتے عزیزو یہاں پر یہ صفحہ نمبر دو سو سات لگ رہا ہے بلی آپ کی خدمت میں عرض کر رہتے ہیں کہ یہ فارسی زبان ميه yeah. اسم غرامي ہے حضرت رسول الله صلى الله عليه منٹ میں وسلم کو ابن حسن ابن علي ابن محمد ابن علي الرضا رضي الله تعالى عنه وي إمام الدوازدهماس و باربي إمام ہیں و كنيت وي أبو القاسم هم. إنك يكون هناك أبو القاسم ويلقبه الإمامية بالحجة والقائم والمهدي والمنتظر وصاحب الزمان إمامية أنك حجتك أور قائمك أور مهديك أور منتظرك أور صاحب الزمان سلام الله عليك لقب دیتے ہیں. وهو عندهم خاتم الاثني عشر إماما وبارا إمامون شيونك نزديك بارو إمامون وأنهم يزعمون شیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ سرداب میں چلے گئے پھر وہ سرداب سے نکل آئیں گے اور وہاں سے وہ ظہور کریں گے تو ابھی تک وہ سرداب سے کہتے ہیں ظہور نہیں کیا انہوں نے وہ ان کی غیبت ہوئی ہے سن دو سو ساٹھ میں وکیل فی سنت صد ست و بعض کہتے ہیں سن دو سو سٹھ میں اچھا معدر ولد و ودین ان کی والدہ جو ہیں شکیل نام وکیل سوسن وکیل نرجس سلام الله عليه ان کا ان والد جو والدہ جو ہیں وہ کنیز ہیں نام ايه دیکھا کہ بعض انك بعض انك بعض انك سوسن بعض انك نام نرجس انك. سلام الله عليه وسلم. وقيل غير ذلك وولادت و درس الرمن را بود است امام حجت عليه الصلاة والسلام کی ولادت سامر میں واقع ہوئی. في الثالث والعشرين من رمضان سنة الثمان وخمسين ومائتين تیر رمضان سنه 258 کو وقیلا اور قول یہ ہے ليلة النصف من شعبان سنه 5520 و و سنه 255 کو شعبان کو ان کی ولادت ہوئی تو یہ جو ہے واضح طور پر مولا عبد الرحمن الجامي جو بہت معروف مشهور عالم ہیں انہوں نے اپنی کتاب شواہد النبوه میں اس کا ذکر کیا اب مولا عبد الرحمن الجامي کون ہیں ملاحظة و ملاحظہ فرمائیے شذرات الذهب فی اخبار من ذهب تأليف ابن عماد

ولد بجام من قصبات خراسان جام تربه جام بإيران ایران میں ایک قصبہ ہے وہاں واشتغل بالعلوم العقليه والشرعيه فاتقنها علوم عقلی وشرعی میں بہت بڑے عالم بن گئے مشتهرا بالفضائل وبلغ السيد سیت فضل، سیت فضله الافاق وصارت بعلومه الركبان ابن فضیلت من بہت مشہور ہو گئے اور ان کی شہرت اپنے ہی اور لوگ دور دراز الافساتت ان سے سیکھنے کے لیے ان کے علم سے عکس کرنے کے لیے وكان رحمه الله تعالى اعجوبه دهري علما وعلما علما و ادبا و شعرا اپنے زمانے میں ایک عجوبہ تالہ کی ایک ایت تھے عبد الرحمن جامی وله كتاب شواهد النبوه بالفارسيه اور ان کی کتاب شواهد النبوی اور بھی کتابیں اچھا وہ میں نے اپ کو دکھا دیا شواهد النبوه ٹھیک ہے نا شذرات الذهب میں بھی اس کا ذکر کیا عزيزو كتاب أخبار الدول وآثار الأول في التاريخ تعليف أحمد بن يوسف القرماني قرماني صاحب أخبار الدول يبي التاريخ تاريخ كي مشهور معروف كتابه. شاب عالم الكتب يعني ملاحظة فرمية صفة نمبر تين سو ما الفصل العاشر فصل عاشر ما فصل ذكر كرتين في ذكر أبي محمد الحسن الخالص عزت إمام حسن عسكري عليه الصلاة والسلام كذكر اچھا ان کے حالات زندگی یہاں پہ یہ کون سا صفحہ تھا عزیزو صفحہ نمبر 300 کون سا تھا 351 صفحہ نمبر آپ کو اب لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 353 میں 353 میں الفصل الحادی عشر في ذكر أبي القاسم أم نام الرسول صلى الله عليه وآله وسلم الحجة وآل الخلف الصالح وكان عمره عند وفاة أبيه خمس سنين أنك عمر شريف والد أبن والدك وفاتك وقت 5 سالتا آتاه الله فيها الحكمة الله نے اسی کم عمر میں ان كما اوتیها يحيى عليه السلام سبيا جس طرح الله اللہ تعالیٰ نے يحيى عليه السلام کو بچپن میں نبوت دی اسی طرح اللہ تعالیٰ الحجة ابن الحسن المهدي عليه السلام کو بچپن میں أتافر عطا فرمائی یہ کوئی عالم نہیں ہے بھائی یہ مخالفين کے بہت بڑے عالم ہیں وَلَهُ قَبْلَ قِيَامِهِ غَيْبَتَانِ وزعم الشيعة شيعة روافز جون كعقيدة کا عقیدہ یہ کہ سرداب میں چلے گئے اچھا وَلَهُ قبل قيامه غيبتان إحداهما اطول من الاخرى ان کے دو غیبتیں ہیں ایک, دو... ایک چھوٹی غیبت ہے ایک لمبی غیبت ہے اور اچھا پھر آ... آگے اگلے صفحے میں کیا واتفق العلماء على ان المهدي هو القائم في اخر الوقت تمام علماء کا اجماع ہے کہ مہدی کا قیام کب ہوگا؟ اخر الزمان میں ہوگا سلام الله عليه. وقد تعادت الاخبار على ظهوره اثبات بالروايات بو زياده وتظاهرت الروايات على اشراق نوره روايات جاءت بو زياده كو زمين كو نوراني بر بنا دنگ صاحب خلاصة الاثر في أحي... اعيان القرن الحادي عشر للمحبي يهابر صفنا مردوص ونومه أحمد بن السنان المعروف بالقرماني الدمشقي صاحب التاريخ المشهور جنك التاريخ كاف كتاب كافي مشهورة واحد الكتاب المشهورين يبعد مشهور مؤلفهم كان كاتبا منشيا حسن العبارة كاتبته أشي رايترته تاريخ كتاب الأعلام للزركلي جب دار العلم للملايين یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے عزیز و صفان نمبر 375 میں قرمانی صاحب کا زندگی نامہ احمد ابن یوسف ابن احمد ابن سنان القرمانی الدمشقي مؤرخ منشی حسن المحاضره رقيق المعاشره لو الدمشقي الدمشق تا الدمش دمشق تو خطے نواصب کا شہر ٹھیک ہے تو انہوں نے اپنی کتاب میں اس کا واسطہ اپ کا ذکر کیا ہے عزیزو یہ کتاب ہے کتاب الوافی بالوفیات یہ بھی تاریخ کی کتاب ہے چاپ دار احیات تراث العربی ابن عماق صاحب کی بہت مشہور افون صفودی صاحب کی بہت مشہور کتاب کتاب الوافی بالوفیات چاپ دار احیات تراث العربی سن جو سن دو ہزار میں بیروت میں چپی ہے یہاں پر صفحہ نمبر دو سو انتالیس دو سو انتالیس ترجمہ نمبر سیون ہنڈریڈ ایٹی ایٹ الحجة المنتظر اسم الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ابن الحسن العسكري ابن علي الهادي ابن محمد الجواد ابن علي ابن الرزا ابن موسى الكاظم ابن موسى ابن أبي موسى جعفر الصادق ابن محمد الباقر ابن زين العابدين علي بن الحسين ابن علي بن أبي طالب عليه السلام الحجة المنتظر الثاني عشر الأئمة الاثني عشر يباروا إمامك باروان شخصا نا ول یہ وہی ہیں جو شیعہ ان کے متعلق عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ قائم منتظر ہیں اور وہ سرداب میں چلے گئے اور سرداب میں اس سے ظہور کریں گے اچھا کہتے ہیں کہ اب جو تاریخ ہے وہ سنہ چار سو ستتر ہے میں اس کتاب کو دیکھ رہا ہوں چار سو ستتر میں ابھی تک شیعہ جو ہیں منتظر ہیں ان کے ظہور کا وہ بھی ان کا ظہور نہیں ہوا ان کی ولدہ نصف شعبان سنہ خمس و خمسین ان کی ولادت ہے نصف شعبان سنہ دو سو پچپن ہجری کو عزيزي كتابه الاتحاف بحب الاشراف الاتحاف بحب الاشراف تاليف الشبراوي الشافعي تعليف الاشراف الاتحاف بحب الاشراف تاليف الامام الهمام الشيخ عبد الله بن محمد بن عامر الشبراوي الشافعي كتاب الاتحاف بحب الاشراف اچھا. اس كتاب ما عزيزو ملاحظة فرمائیے یہاں پر یہ بارہ کے نام لیتے صف, یہ آه نمبر 68 گیارمہ امام کا ذکر ہے عشر من العیمہ گیارمہ امام جو الحسن الخالص امام حسن عسکری علیہ السلام کا القاب شریفہ میں سے ایک لقب ہے خالص زکی اچھا ویلقب عیذن بالعسکری ان کا لقب عسكري بھی ہیں اچھا ان کا ان کا ذکر شریف ہے. اس کے بعد آتے ہیں عشر من الأئمة بارما جو امام من الأئمة ان كن ابو القاسم گرامی جراميها رسول پاک صلى الله عليه واله وسلم كاسم شريف الحجا قيل هو المهدي کہ با یہی مهدي مهدي, من مهدي منتظر ہیں هي هي ]Wow. ولد الامام الحجة بن الحسن الخالص الرضي الخالص رضي الله عنه بسر من راى ليله النصف من شعبان سنه خمسة و200 قبل موت ابيه بخمس سنين

کیونکہ اس وقت حالات بہت شدید تھے اور ان کے والد خلفاء سے تھے کہ ان شا... فانهم كانوا في الوقت يتطلبون الهاشميين ويقصدونهم بالحبس في الوقت كانوا کی تلاش قتل والقتل ويريدون ادعامهم ان کو يُلقب بالمهدي والقائم والمنتظر والخلف الصالح وصاحب الزمان انكو یہ القاب دیے گئے ہیں اسم الامام اسم رسول صلى الله عليه وآله وسلم ان کو القاب مهدي قائم منتظر خلف الصالح صاحب الزمان واشهرها المهدي بلي. ان کے سب لقب جو ہے

اور وہ سرداب میں چلے گئے ہیں اچھا پر یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ مہدی کوئی اور ہیں وہ آخر زمان میں ان کا ظہور ہوگا بہرحال جو بھی ان کا عقیدہ ہے مہدویت کے متعلق یہ واضح ہے کہ ان کا یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ امام صاحب الزمان علیہ الصلاۃ وسلام ان کی ولادت واقع ہوئی ہے اچھا عزیز و ملاحظہ فرمائی یہ کتاب ہے الجز فی سلک الدرار فی عیان القرن الثانی عشر سلک الدرار کتاب ہے کہ جو مصنفین بارویں ہجری میں بارویں صدی میں گزرے ان کے متعلق اب اس کتاب میں شبراوی صاحب کے متعلق ملاحظہ فرمائی صفحہ نمبر ایک سو سات میں عبداللہ شبراوی وہ ابھی اب آپ نے آپ کو کتاب دکھا نا اتحاف بحب الاشراف وہ شیخ عبداللہ شبراوی شافیع کی کتاب ہے ان کے متعلق فرماتے ہیں عبد ابن محمد عامر ابن شرف الدین القاہری الشافعی الشہیر بالشبراوی الشيخ الامام ابي جس عالم کا کتاب اپ نے دکھاتا ہوں اس کے متعلق کہتے ہیں کہ شیخ العلامه والفاضل الهمام البحر الفهامة الناظم الناثر او لوحد المتقن بہت تعریف کر رہے ہیں ان کے القاب کا ذکر کر رہے ہیں کہ ایک بہت بڑے عالم تھے اپنے زمانے کے کون شبراوی جنہوں جن کا کتاب ہم اپ کو دکھا چکے ہیں اور یہ کتاب العالم تالیف الزرقلی چاپ دار العلم للملائین الجزء الرابع یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے عزیزوں ہاں اچھا ابھی مجھے نہیں مل رہا اس کا زندگی نامہ کتاب کتاب عالم وہی کتاب سلک و درار میں ملا تو کافی ہے ملاحظة فَرْمَيَّ هذا كتاب الصحاح الأخبار في نسب السادة الفاطمية الأخيار تأليف الشريف عبد الله محمد سراج الدين ابن السيد عبد الله الرفاعي رفاعي صاحب كتابها كتاب الأخبار في نسب السادة الفاطمية الأخيار سادة الفاطمية کے متعلق كتابه کی كتاب ان نسب متعلق یہ خود بھی سيد هم

جافر خذاب کا ذکر آتا ہے اچھا اچھا یہ ملاحظہ فرمائی بارہ اماموں کے ذیل میں وہ ذکر کرتے ہیں صفحہ نمبر چھپن میں دیکھیں کہتے ہیں حضرت امام ہادی علیہ السلاۃ والسلام کی شہادت ہوئی ہے شہادت ہوئی ہے معتز عباسی کے خلافت میں صنعت دو سن عربا و خمسین میں آتا ہے سنت دو سو چون میں اور صحیح بھی یہی ہے سن دو سو چون میں معتز عباسی کے خلافت میں ان کی شہادت ہوئی ہے زہر ش... خلیفہ نے ان کو زہر دیا تھا اچھا وقان علیہ خمسۃ و اولاد ان کے پانچ فرزند تھے یعنی بیٹے بیٹیاں ملا کر چا. پانچ تھے ان کے حضرت امام عليه علیہ السلام حضرت امام علي النقی عليه السلام وكان الامام علي حسن العسكري عليه السلام ان کا ایک دوسرا بیٹا حسین ایک دوسر بیٹا محمد وسيد محمد جو بلد میں مدفون ہے وہ جعفر و اس کے بعد ان کا ایک جعفر قذاب ہے اور ان فالحسن العسكري عليه السلام اعقب صاحب السرداب الحجه المنتظر ولي الله الامام الحجه عليه السلام المهدي تو یہ حسن عسکری علیہ السلاۃ والسلام ہیں ان کی فرزند ہے ان کا عقب ہے ان کا بیٹا ہے وہی امام جو صاحب سرداب ہیں سرداب والے اچھا یہ جماعت تمرے کے نزدیکی معروف کی گئی ہے نا کہ سرداب والے ہیں وہ سرداب میں غائب ہوں گے الحجت المنتظر جو امام حجت المنتظر ہیں ولی اللہ ہیں اور وہ امام ہیں ان کا نام نام رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہدی ہیں, ہیں وہ اما محمد یہ سید محمد ہے سید محمد ہے امام زمان علیہ السلام کا چچا ہے امام حسن عسکری علیہ السلام کا کا بھائی ہے پلم یوز کر لہو ذیل طویل اس کا اس کا ذکر نہیں ہے کہ اس کا کوئی اولاد ہو بہرحال یہ آ آ آ یہ جو ہے آ آ واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ امام عسکری علیہ السلاۃ وعظم کا فرزند ہے اچھا یہ کون تھے اس کتاب کے معلف عزیزو اس کتاب کے معلف تھے الشریف عبداللہ ابن محمد سراج الدين ابن السيد عبد الله الرفاعي. درس كتاب الصحه والاخبار. ابي الترجمة ان كت إن مؤلف كترجمه ملاحظه فرميه طبقات النسابين تاليف بكر ابو زيد شاب دار الرشد الرياضمي يخبر بلا بالاكره المخزومي محمد بن عبد الله بن محمد المخزومي الرفاعي الحسيني البغدادي له كتاب الصحه والاخبار في نسبه السادة الفاطمية الأخيار تيجنا أي يعني مؤلف يي يعني النصابين طبقات النصابين ما يذكر ذكرها كتاب عزيز ملاحظة في المشهد الذهب في أخبار من ذهب تعليف ابن عماد الدمشقي شاب دار ابن كثير یہاں پہ ملاحظہ فرمائیں جلد نمبر نو یہاں پر نمبر 169 محب الدين كا. محب ابو الولی محمد ابن محمد ابن فلان الشهير بابن ابن التركي مشهوره ان کا مشهور لقب سه ابن شحنة سے ان کا مذہب الحنفي حنفی مذہب الحنفی ان کی ولادت ہے وحفظ القرآن وعدة متون قرآن والبوصة كتابون كسلم رتل لقائتا حفظ كيف وبرع في الفقه والأصول والنحو والأدب وأفتى ودرس وتولى قضاء قضاة الحنفية بحلب حلب هي؟ أحناف قاضي القضاة تا أتشا بعد اسكي تعريفين لكي گئي يه يه شخص جو ها اسكي كتاب ها ابن الشحنكي تذكرة مقيم خاني يا روضة المناظر في علم الأوائل والأواخر تاليف محب الدين محمد بن الشحناء ابن الشحناء روضة المناظر في علم الأوائل والأواخر محب الدين ابن شحناك في كتاب هابر ملاحظة فرماية أئمة طاهرين عليهم الصلاة والسلام كذكر اس کے بعد الله کو بلا یہاں پر عزیزوں ملاحظہ فرمائیے ولد الحسن المذكور في سنه 30 و 200 کہتے امام حسن عسکری عليه السلام کی کہ سنه 200 چیز سنه و 200 اور 260 کو ان الى جانب أبيه بسر من رأى حضرت امام حسن عسکری عليه السلام کی دو سو کو ہوئی ہے ست دفن ہے اپنے والد کے بالکل ساتھ حضرت امام ہادی علیہ السلام کے ساتھ سرام میں سامرام میں ان کی کیا ہے سامر ان کی دفن ہے واحد الحسنی و لدہ اس میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم المنتظر ثانی عشرہم ہاں اور ان کا بیٹا پیدا ہوا ہے وہ ان کا بیٹا پیدا ہوا ہے جن کا نام حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے اور وہ ان کو منتظر بھی کہتے ہیں اور وہ شیوں کے نزدیک بارواں امام ہیں ويقال له القائم والمهدي والحجة ورسكم أي الألقاب دي جاتين ولد في سنة خمسة وخمسين ومئتين انكي ولادت هاي سنة دوسو بجفنكو يزعم الشيء أنه دخل السرداب الذي بدار أبي شيونك عقيدة يهك وسرداب من غائبون شيونك عقيدة يهك وسرداب من داخلون يو آبن ديكا أحنا جاب، مهنا كتير بعد فون، أبكي فون ابكي فون بس إحدى مزيد ديكادم. الجزء الثاني من تاريخ الخميس في أحوال أنفس النفيس. تعليف الإمام، بلي الشيخ حسين بن محمد بن الحسن الدياربكري. تاريخ الخميس جوه هي مشهورة الرسول بعث صلى الله عليه وسلم كسيره كتابة. ي مؤرخين ور أهل السيره مشهورة تاريخ الخميس. یہاں <سؤال> پر عزيزو یہ جزء الثاني من تاريخ الخميس. یہاں پر ملاحظہ فرمائی سنة دو ذكر الأئمة الاثني عشر على طريق الاختصار بارہ امام کون اسلام میں جو بارہ امام ہیں اختصار کے ساتھ ان کا ذكر وهم علي وأولاده. يا علي علی السلام ہیں اولهم اول علي بن أبي طالب سب سے پہلے بن أبي طالب عليه السلام ہیں الحسن الإمام حسن عليه السلام الثالث علي حسين ابن علي يسرى إمام حسين عليه السلام الرابع علي بن الحسين شوتا علي بن الحسين عليه السلام هم فانشوان محمد الباقر فانشوان إمام محمد الباقر عليه السلام هم استرف چلتے چلتے السادس السادس جعفر الصاد جعفر بن محمد الإمام جعفر الصادق عليه السلام يكن أبا عبد الله وقيل أبا إسماعيل وله ألقاب أشهرها الصادق سلام الله السابق السابع موسى بن جعفر عليه السلام الثامن علي بن موسى آتوا إمام علي بن موسى التاسع محمد بن علي نوى محمد بن علي عليه السلام ولقبه التقي والجواد أيكة؟ أشاء لقب جهة. لقبه التقي والجواد صفه بلرجم س. العاشر نوا دس إمام دسم إمام كونه علي بن محمد ابن علي بن موسى ابن جعفر ابن محمد ابن علي بن الحسين ابن علي بن أبي طالب علي ولقبه الهادي المشتهر بالتقي من ك لقب حادي والتقي بل النقي نقي هنا شيء ثاني ينون هنا شيء. بل لقبه كن نقي مشهور. الحادي عشر ديار إمام الحسن بن علي بن محمد ابن علي بن موسى ابن جعفر الصادق عليه السلام ولقبه ويكن أبا محمد كن يومك أبا محمد يلقب بالزكي والخالص الزكي والخالص هم كالقابة والسراج سراج بن لقاء لقبه بل ينك لقبه عسكري أكتشاف والثاني عشر بارما جو امام ہے ان کا اسم گرامی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم ہے الحس... ابن الحسن ابن علی ابن محمد ابن علی نرطا یکنع بالقاسم ٹھیک ہے نا اور پھر یہاں پہ بہت سارے حدیث لے کے آئے ہیں امام مہدی علیہ السلام کی مطالب عزيزي ملاحظه فرمائي شذرات الذهب في اخبار من ذهب لابن عماد الدمشقي ابن عماد الدمشقي كي شذرات الذهب ها كافي مشهور معروف تاريخ کی كتابه المجلد الثالث جلد نمبر تين شاب دار ابن كثير يهاب صفحه نمبر 265 يهاب الحسن بن علي امام حسن العسكري عليه السلام كان ذكر كرته ابن محمد ابن جواد, ابن محمد الجواد ابن علي بن الرضا ابن موسى الكاظم ابن جعفر بن الصادق العلوي الحسيني احد الاثني عشر امام حسن العسكري عليه السلام بارا امام من امام هن. تعتقد الرافضه فيهم العصمه روافزك عقيدة هي امام معصوم وهو الوالد المنتظر صاحب السرداب في الاسم ي حسن ابن علي العسكري سلام الله عليه يا والد امام المنتظر كه. امام المنتظر امام مهدي عليه الصلاه والسلام ايه عزيزة اچھا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ سب کا خدا کو جزائے خیر دے اب آپ کے میں فون کال لیتا ہوں اب کتاب کفایت و طالب میں تو بہت گنجی شافی کا جو کتاب و کفایت الطالب ہے اس میں تو بہت سارا اس نے حادث بھی جمع کی مواد بھی جمع کیا جو تفصیل سے دیکھنا چاہے اس کتاب میں بھی ملاحظہ فرمایا اب ان شاء اللہ تبارہ اب آپ کے کچھ فون کالز لیتے ہیں خدا کو جزائے خیر دے اگر ہمارے وہ سو نہیں رہے آپریٹر بھائی سلام, ساعت ساعت سلام علیکم سیل سیل بات کریں بھائی, بھائی سلام, سو سو سلام علیکم سلام علیکم اللہ حسن اللہ یاری مزاج شریف کیسے ہیں بھائی صاحب خیرت سے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں آپ کون بول رہے ہیں میرے ساتھ الح... الحمدللہ میرا نام سید رضوان حیدر ہے میں کینیڈا آٹوا سے سعادت حاصل کر رہا ہوں آپ سے بات کرنے کی خدا آپ کو جزائے خیر دے اور سید صاحب کا جی ہیں. آپ اللہ آمید آمید. آپ کو سلامت رکھے آ, میں ولادت عباس عادت امام مہدیا آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس موقع پہ ما شاء اللہ. خیر مبارک اور خیر یہ مبارک یہ سب سے بڑی عید ہے ہماری جو اس زمین پر تو علی کیا علی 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 جہاں جہاں اللہ رب العالمین ہے اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ عالمین ہے وہاں وہاں یہ جشن آج منایا جا رہا ہے ماشاء اللہ یہ دلوقتي. جشن عید العالمین ہے میرا میں نے آپ کے دلائل سنے قبلہ آپ نے بہت جامع اور متلل دلائل پیش کیے ہیں امام مہدی صلی اللہ علیہ رجک کی حیبت کے حوالے سے اور مزید کسی تحقیق کی ضرورت باقی نہیں رکھی آپ جو قرآن کی قرآن کی جو یہ دعوت ہے فلحاتو برحانکو من کلتم صادقین وہ حجت آپ نے پوری کر دی تو اس موقع پر میں چار دماغ ان کی صحیح تعلیم کو فروغ دینے پر آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں خاص <تصفح> طور سے آپ <تصفح> کی تربیت کے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جن کی وجہ سے آج ہمارے درمیان ایک انفجار علم پیدا ہو گیا ہے تو <تصفح> آپ کی جو آپ کی جو آ, یہ عطا کردہ علم اور اس سے واقعیت سے میں سمجھتا ہوں یہ تمام مسلمانوں کے لیے ایک نعمت سے کم نہیں <تصفح> <جس کی تصفح> خطر کرے, کریں, ہے ہمیں جتنی جتنی کریں جتنی مہارت کریں کم ہے خدا so بہت اور دوسری بات جو میرے ذہن میں تھی یہاں پہ جماعت مخالفت مخالف جو ہے وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ایک شخص چودہ سو سال سے کیسے زندہ رہ سکتا ہے hmm. امام میں اللہ تعالیٰ فرجک کے بارے میں تو یہ سوال کرتے ہیں اور اس پر ان کو اشکال بھی ہے لیکن یہ سوال وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت قدر اور حضرت قرآن اور اصحاب کے بارے میں کیوں نہیں کرتے اس حوالے سے اگر آپ کچھ عطا فرمائیں تو نوازش ہوگی حتمان حتمان انشاءاللہ بہت مہربانی آپ کا سعید بھائی خدا آپ کو جزائی خیر دے خدا عزت دے آپ کو بہت خوشی بھی آپ سے بات کر رہے ہیں آمین اور میرے لئے بھی آپ کے لئے دعائیں ہیں آپ کی ٹیم کے لئے بھی میرے مجھے آج بہت خوشی ہے آپ سے بات کر کے تینکیو سعید خدا آپ کو جزائی خیر دے خدا حافظ دیکھیں یہ جو طول عمر کی بات ہے نا اس کے متعلق اگر زندگی رہی تو میں کل تفصیل سے بات کروں گا کہ موت اور زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے سب مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت نوح علیہ صلاحۃ وسلام کی عمر ایک ہزار پانچ سو سال حضرت عدم علیہ صلاحۃ وسلم کی عمر بہت طویل حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ صلاحت وسلم کی ولادت سے کوئی آٹھ نو سو سال, سال پہلے ان کی ولادت ہوئی ہے اور وہ آج تک زندہ ہیں ٹھیک ہے نا زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں مسلم میں روایت میں آپ کو دکھاؤں گا ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ صحابہ گئے تھے ایک جزیرے میں اور وہاں پہ انہوں نے دجال کو دکھا تھا دجال وہی جو آخر الزما میں آئے گا انہوں نے ان سے ملاقات کی تھی ٹھیک ہے نا مسلم میں روایت ہے اچھا وہ دجال جو آخر الزما میں آئے گا وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیدا نہیں ہوا تھا بلکہ اس زمانے میں پہلے سے تھا مسلم کے مطابق اور صحابہ نے اس سے ملاقات کی ہے اب اس کی روایت میں آپ کو دکھاؤں گا ان شاء اللہ تبارک و تعالی آ, اب وہ اگر ایک مردود زندہ رہ سکتا ہے اللہ کا دشمن زندہ رہ سکتا ہے اس زمانے سے آج تک تو وہ شخص جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان رکھتا ہے اس کے لیے تو کوئی کوئی بڑی, بڑی بات نہیں ہے موت وہ خلق الموت و اللہ نے موت بنایا اللہ وہ حیات اللہ کے نے بنایا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور بلکہ جو شخص کا اعتقاد اللہ پہ نہیں ہے نہ بھی ہونا ابھی ایک بہت بڑی تحریک چل رہی ہے ویسٹ میں لانجیوٹی کے لحاظ سے لانجیویٹی کے لحاظ سے بہت سارے اگر آپ دیکھ اگر آپ اس پہ ابھی گوگل میں لگا ہے نا لانجیوٹی ریسرچ لانجیویٹی بولتے ہیں انسان کی عمر کی طولانی ہو تو وہ بہت سارے سائنٹسٹ ہیں ان کے بہت سارے وہاں پہ بیانات آپ کو ملیں گے کہ یہ انسان جو مر جاتا ہے مثلا عام طور پہ ہم یہ ہم مرتے ہیں اسی نوے سو ایک سو دس سال مثلا کوئی زیادہ زیادہ رہے ایک سو بیس سال انسان مر جاتا ہے یہ سائنٹیفک لحاظ سے ضروری نہیں ہے یہ سائنسی لحاظ سے بایولوجی کے لحاظ سے انسان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ مر جائے انسان ایک سو بیس سال اسی لیے تو ریسرچ ہو رہی ہے کہ انسان کی لانجیوٹی کو بڑھایا جائے انسان کو طول عمر دیا جائے کیوں کہ کی ایسا انسان کیوں مرتا ہے اس کے اس کے بدن میں کون سی ایسی باتیں ہیں اس کے جینز میں ایسی باتیں ہیں جو کہ اس کو کہ وہ بدن فرسودہ ہو جاتا ہے پرانا ہو جاتا ہے لیکن اگر اس کو چینج کیا جائے یعنی جو شخص بالکل سیکولر نقطۂ نظر سے بھی دیکھتے ہیں نا وہ بالکل کہتے ہیں کہ یہ ممکن ہے ہمارے لیے تھیوریٹیکلی یہ ممکن ہے امپاسبل نہیں ہے لیکن یہ ممکن ہے کہ اگر ہمارے پاس وہ ریسورسز ہوں میں طریقے آتے ہوں کہ ہم وہ جینز کو اس طرح سے چینج کریں کہ جینز انسان کا ہر سیل جو ہے وہ اس میں وہ تبدیلیاں جو آ جاتی ہیں عمر کے ساتھ وہ تبدیلیاں نہ آئیں بالکل آپ جو ہیں ایج کو براپے کو روک سکتے ہیں یا براپے کو بہت بہت طویل مدت کے لیے آپ اس کو تاخیر دے سکتے ہیں تو ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اگر زندگی رہی تو آپ کے سوال کے متعلق کل مزید بات کریں گے تھینک یو سر السلام علیکم السلام علیکم بات کرو بھائی بات کریں حضور علیکم. صاحب کیسے بہت مہربانی آپ کی کیا نام ہے کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ میں ڈاکٹر عباس بات کر رہا ہوں کوئٹہ پاکستان سے ڈاکٹر بھائی خیر ہیں ٹھیک ہیں آپ جی شکر الحمد للہ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے بہت مہربانی آپ ہزارہ ہیں پنجابی ہے کیا ہیں آپ میں بس بلوچ ہوں بلوچ ماشاء اللہ خدا آپ کو سلامتی دے ڈاکٹر صاحب حکم کریں بہت مربان. شکریہ بہت شکریہ لیکن رہتا ہزارہ ٹاؤن میں ہوں میں اچھا خدا آپ کو جزائے خیر دیں زبان سے کیا نہیں سے کیا جی جی سیکھی ہوئی ہے فارسی سیکھی ہوئی ہے بس وہ کوئٹہ کی فارسی ہوتی نا ہزار کی وہ آتی ہے ہمیں ماشاءاللہ اوکے جناب حکم کریں آغا صاحب ایک تو یہ ہے کہ جو کام آپ نے شروع کیا ہوا ہے اس کی ضرورت بہت عرصے سے محسوس کی جا رہی تھی اور ڈاکٹر تیجانی سماوی نے اپنی کتابیں لکھ کر جو انقلاب برپا کیا تھا اور سنی دنیا کو ہلا کے رکھ دیا تھا اب اس کے بعد یہ کام آپ نے کیا ہے اپنے لیکچرز کے ذریعے اپنی ویڈیوز کے ذریعے اور اپنے آپ کے جو سوال جواب کا سیشن اس کے ذریعے اور میں محسوس کرتا ہوں کہ پوری سنی دنیا جو ہے نا اس میں ایک بلبلی مچی ہوئی ہے اس وقت. میرا ایک چھوٹا سا سوال تھا کہ وہ یہ کہ امام زمانہ علیہ السلام کے بارے میں اہل سنت کی طرف سے یہ تنقید ہوتی ہے یہ اعتراض ہوتا ہے یہ طنز کیا جاتا ہے بلکہ توہین آمیز الفاظ فی کیے جاتے ہیں کہ امام زمانہ جو ہے وہ کسی غار میں چھپے ہوئے ہیں تو یہ ذرا غار کی حقیقت تھوڑی سی واضح کر دیں اور پھر یہ کہ اہل سنت کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی ان امام زمانہ کو حدیث بیان کرتے ہیں یہ کہ امام زمانہ کے جو ان یعنی رسول خدا نے فرمایا کہ ان کا نام میرے نام پر ہوگا اور ان کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا اس حدیث کی کیا حقیقت ہے دیکھیں میں اس کی حقیقت بتاتا ہوں آپ بہت مہربانی جہاں تک غار کی بات ہے میرے بھائی ڈاکٹر صاحب اچھا میں اس سوال جی سے جی جواب دینے سے پہلے آپ بلوچ میں شیعہ تو کم ہوتے ہیں آپ بہت یعنی ہوتے ہیں آپ کیسے شیعہ بہت ہیں بہت کم ہے میرے والد اصل میں کیا تھے اچھا اچھا وہ سے شیعہ ہو گئے تھے میں تو خیر بائی برد شیعہ ہوں لیکن میرے والد نے جو ہے نا یہ احمد کی تھی ہم جعفر قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اور ہمارے قبیلے میں بس ایک ہمارا گھر ہی شیعہ ہے اس کے علاوہ اور کیا چچا وغیرہ شیعہ یا نہیں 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 وہ سارے کھچڑو ہیں وہ وہ کھلا ہے سارے دیوبندی اچھا مولوی ہیں بہت مہربانی کے خدا سوال کا جواب دیتا ہوں ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ اوکے تھینک یو تھینک یو اوکے یہاں آپ کی خدمت میں عرض کریں ایک سوال ان کا یہ تھا کہ غار میں امام علیہ السلام غار میں یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے بھائی میں تو مجھے سرداب کا میں نے سنا تھا غار کا میں نے نہیں سنا اب کوئی غار میں چھپ بھی جائے نا وہ کوئی عیب نہیں ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ آئی ہے تو غار میں ہے غار حرا ٹھیک ہے نا اقراب ربی خلق اللہ تعالیٰ نے انسانیت پر جہاں پر مخلوقات پر احسان کیا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوض فرمایا تو کہاں غار میں یہ کوئی عائب نہیں ہے انسان اگر اللہ اللہ راضی ہے انسان غار میں ہو یہ کوئی عائب نہیں ہے مذاق اڑانے کی بات نہیں ہے اس طرح تو نصارہ بھی ہمیں کر دیں تانے دیں کہ آپ کے نبی غار میں دیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کے وقت تین رات تین دن یا اس سے زیادہ کم غار ثور میں چھپے رہے مغفی یہ کوئی مح... کوئی کوئی عیب نہیں کہ کوئی ہمیں تانا دے دیں لیکن یہ ہمارا عقیدہ نہیں اگر ہوتا تو ہم کہہ دیتے کہ ہمارا عقیدہ یہی ہے ٹھیک ہے اب چھپانے کا کوئی کوئی وہ تو نہیں رہا کوئی طریقہ کار ہے بھائی ہم اپنے عقیدے کو چھپائیں ہماری سب کتابیں انٹرنیٹ پہ ہیں سب کتابیں چپتی ہیں ہزاروں کی تعداد میں کوئی بھی اس کو خرید سکتا ہے آپ جماعت مخالفین کے لائبریریوں میں جائیں اب پاکستان کا مجھے نہیں معلوم سعودی عرب وغیرہ میں ان کے جو اسپیشل ریسرچ سینٹرز ہوتے ہیں شیئوں کے خلاف وہ ریسرچ کرتے ہیں وہاں پہ ہر قسم کی کتاب ہے ہر قسم شیو کی کتاب جو کتاب پاکستان میں چھپتا ہے ایران میں چھپتا ہے لبنان میں چھپتا ہے وہ فوراً ادھر پہنچ جاتا ہے اس کے علاوہ وہاں پہ ان کے پاس ٹیپس ریکارڈنگ ویڈیو وغیرہ بے حساب ہوتے ہیں یہ مجھے کہاں سے پتہ چلتا ہے ان کے آثار سے پتہ چلتا ہے کیونکہ وہ تحقیق کرتے ہیں تو حوالہ دیتے ہیں ہمارے کتاب ملازمی یا اسپیچز کا حوالہ دیتے ہیں کہ فلان مشتحد نے فلان اسپیچ میں اس دن یہ کہا تھا تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ سب ان کے پاس موجود ہے تو یہ تو اگر کوئی غار والی بات ہے تو ہمیں دکھا دو بھائی ہم سیکھ لیں کہ کہاں کس کتاب میں لکھا ہے کہ ہمارا امام غار میں ہے غار کا کوئی ذکر نہیں ہے عزیزو امام علیہ السلات وسلم جس طرح حضرت جس طرح بالکل جو حضرت ہے خضر علیہ السلام ہمیں نہیں معلوم ہو کہاں ٹھیک ہے نا ہمارے درمیان بھی ہوں آتے جاتے ہوں ہم حج پہ جائیں عرفات پہ جائیں صفا مربع پہ جائیں شاید حضرت خضر علیہ السلام کو ہم دیکھ لیں لیکن ہم نہیں جانتے کہ وہ کون ہے وہ کہاں رہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم بالکل اسی طرح یا جس سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی ہے ٹھیک ہے نا ولادت کے بعد ان کے والدہ کو اللہ نے وہی کیا کہ بچے کو صندوق میں ڈال دو دریا میں پھینک دو صندوق میں ڈالا دریا میں پھینک دیا ہے انہوں نے اور پھر پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں چلے کہاں گئے ہیں کہاں گئے اس وقت تک کہ پھر آ، ہاں ان کی ان کی سسٹر

ننے ننے بچوں بنی اسرائیل کا بنی اسرائیل یعنی سب سید اس زمانے میں اگر آپ جاتے ہیں نا انبیاء کا گھر کون تھا سب بن،, بن یعقوب یہ سب انبیاء کا گھر تھا یہ سب سید مومن مسلمان صرف یہی تھے دنیا میں اور کوئی نہیں تھا عرب میں اولاد اسماعیل تھے علیہ السلام باقی دنیا میں صرف یہی تھے حضرت حضرت اسحاق علیہ السلام کے اولاد ان کو ذبح کرتے تھے ننے ننے بچوں کو ذبح کرتے تھے اور ان کے عورتوں کو زندہ رکھتے کنیزی کے لیے تو حضرت یہ موسع آئے گا ہمیں اس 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 سے نکال دے گا اب یہ موسع کہاں کہاں گئے ہیں موسع کہاں ہیں موسا وہ فرعون کے محل میں پل رہے ہیں کسی کے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا کہ موسا کہاں ہے موسع فرعون کے محل میں پر یہ موسع جو ہے مشہور ہو جاتا ہے کہ موسع آ گیا بھائی موس کی ولادت موسع ہے اس زمانے میں موسع کیا کرتا ہے قتل کر دیتا ہے موسا علیہ السلام ایک فرعون والے کو اس کا ایک ایک بنی اسرائیل کا آدمی کا جھگڑا ہو رہا ہے وہ مشہور واقعہ ہے قرآن مجید میں ایک اس کا شیعہ ہے مصع علیہ السلام کا ایک فرعون کا شیعہ ہے ان دو آدمیوں میں جنگ ہو جاتا ہے مسا علیہ السلام قتل کر دیتا ہے اس فرعون والے آدمی کو پھر موسیٰ علیہ السلام فرار ہو جاتے ہیں وہاں سے کسی کو نہیں معلوم کہ مصع علیہ السلام کہاں گئے ٹھیک ہے نا موسع کہاں ہے موسا چلے جاتے ہیں شا... مدائن حضرت شعیب علیہ السلام کئی سال وہاں رہتے ہیں تو یہ اللہ کے نبی ہیں اور لوگ بھی جانتے ہیں کہ اب مصاحٰ علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی ہے آو. لیکن لیکن علیہ السلام کہاں ہے کسی کو نہیں مانا ٹھیک ہے نا ہمارا عقیدہ یہ ہے اب آپ نے دوسرا سوال جو کیا تھا نا وہ میں بھول گیا کہ دوسرا سوال اب ایک لائن لیتے ہیں پھر لوگ سوال کرتے رہے، رہ، گے وہ مزید سوال آئیں گے تو السلام علیکم بات کرو بھائی السلام جی hmm. جناب

میں نے جیسے آپ کو سننا شروع کیا میں بھی ابھی کیلیفورنیا کیا ہوا تھا تو میرے کالو نے انٹروڈیوس کروایا آپ کی ویڈیوز سے تو میں نے کیلیفورنیا میں رہتے ہیں انہوں نے مجھے آپ نے تو میرا دراصل یہ سوال ایک ہے جو کہ اکثر لوگ جواب دے پا رہے ہیں میرا سوال خمس سے متعلق ہے یہ خمس تو ایک سعداد کا حصہ ہے اور ایک امام کا ہے تو ہم امام کا حصہ مرجع کو کیوں دیں بھئی مرجع کو جو خمس آپ لوگ دیتے ہو نا یہ بالکل ایک بدعت ہے اس کا کی کوئی حدیث نہیں ہے کوئی روایت نہیں ہے اور آپ لوگ مجھ سے کہتے ہو نا کہ ہم بلکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے مراجے تو حدیث کی روح سے فتویٰ دیتے ہیں بھائی یہی وہ نمونہ ہے کہ مراجے حدیث کی روح سے فتویٰ نہیں دیتے وہ دین میں بدعتیں پیدا کرتے ہیں انہیں بدعات میں سے ایک بدعت یہی ہے کہ آپ مرضے خمس دے دو اپنا یہ سب واجب کہتے ہیں واجب ہے یا اس کی عزن لے لو اجازت لے لو تو اس کی کوئی حدیث کوئی روایت نہیں ہے اب مر خمص کا اسے سرف کرنا ہوگا اس کی احادیث ہیں ابھی میں نے اب پچھلے ہفتے آپ نے دیکھا ہوگا میں نے دو پروگرام کیے خمس کے موضوع پر ٹھیک ہے نا لیکن ابھی مصرفِ خمس آئے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کہ خمس کو اگر ہم امام علیہ السلام تک نہیں پہنچا سکتے تو شریعت نے اس کا کیا حکم دیا ہے صحم امام کو کہ ہم اس کو کہاں پہ خرچ کریں کس طرح خرچ کریں تو یہ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا حدیث کے ساتھ میں حدیث آپ کو دکھاؤں گا کہ مراجع کچھ فتوا دیتے ہیں حدیث شریف اور ہے بھائی اب اس کا انتظار کریں آپ شاید میں رمضان سے پہلے میں وہ جو ایک دو مزید اسپیچیز کروں گا خمس پر تو آپ کو پتہ چلے گا ٹھیک ہے نا میں اسی ہفتے کرتا لیکن میں اسی ہفتے کرتا لیکن پندرہ شاہبان کی مناسبت سے میں نے اس موضوع پہ تقریر نہیں کی ٹھیک ہے اوکے تھینک یو تھینک یو جناب خدا حافظ خدا حافظ جی جناب السلام علیکم بات کریں بھائی السلام علیکم جی بھائی صاحب ڈاکٹر علی مصری کا بیٹا بول رہا ہوں سید سفیر مہدی وہ ابھی عبادت مصروف ان کے بحاف پر میں سلام آ, سوال کر رہا ہوں آپ سے آ, जी آ, जी سوال یہ تھا کہ تاریخ بشریہ کا سب سے مظلوم ترین انسان کون ہے اور وہ کیوں ہے سب سے مظلوم کون ہے اور کیوں ہے دیکھیں جی دیکھیں ایم اے تاہرین علیہ السلام سب سے مظلوم ہیں امیر المعمین علیہ السلام کے روایات میں ہیں کہ وہ جب ممبر پہ جاتے تھے کوفہ میں تو اب خوشی کا دن ہے ایسے سوال نہ کیا کرو نا مجھے گری آئے گا تو امیر المولین علیہ السلط والسلام کی زیارت میں بھی ہے السلام علیکم المظلومین اور ان کے بس چھوڑ دیں اس بات اب خوش خوشی کا خوشی کی باتیں کروں خوشی کی باتیں, باتیں کروں بھائی انشاءاللہ منتقم آ جائیں گے منتقم آئیں گے میرے مولا امیر المؤمنین عليه السلام کے منتقم تشریف لا رہے ہیں سبحان اللہ اللهم صل علی محمد وعالی محمد وعجل فرجهم الشریف ہم سے برداشت نہیں ہوتے ہیں یہ پر اب میں نہیں چاہتا کہ اپ کے سامنے میں گریہ کروں کے تو ایسے سوال نہ کیا السلام علیکم بات کریں بھائی وعلیکم السلام جی لایا صاحب کیا اپ بہت مہربانی آپ کی خدا آپ کو جزائے خیر دیں اچھا جی اللہ علی صاحب میں ابھی کچھ ٹائم پہلے ہی کنورٹ ہوں کیا آپ نے کیا کیا میں کچھ ٹائم پہلے ہی کنورٹ ہوا ہوں شیعہ ماشاء کس شہر سے کال کر رہے ہیں بس صوبے سے بتاؤ صوبہ بتاؤ شہر نہیں بتاؤ کس صوبے سے کال کر رہے ہیں پاکستان پاکستان سے اچھا اور مزید کیا حکم ہے بھائی خدا قبول تو کرنے بھائی اس میں جی جی شکریہ تو اس میں سر یہ بات ہے کہ آپ بھی بڑا سنا تھا جس وقت کنورٹ ہو رہا تھا آپ سے بھی بڑا کچھ سیکھا تھا uh -huh. تو اس میں جو میں نے ایک چیز سیکھی ایک سوال دل میں بہت آتا تھا کہ خلافت اگر امام کا حق تھا تو امام نے تلوار کیوں اٹھائی اس کے تو پھر بہت سارے جواب ملے لیکن ایک یہ ای جواب سب سے بہتر لگا کہ امام نے اس کی تلوار کیوں اٹھائی کہ اسلام ختم نہ ہوئے اسلام آگے چل سکے اور کچھ لوگوں نے یہ جواب دیا کہ چالیس لوگ امام کے پاس نہیں تھے اس امام نے نہیں سوار اٹھائی بٹ میرے دل میں سوال تھا کہ امام کو تو اللہ تعالیٰ نے جو طاقت دی تھی خیبر کو امام نے اکیلے نے اٹھایا تھا تو کیا امام کے لیے چالیس لوگ ضروری تھے اس سے زیادہ سوال مجھے یہ سیٹسفائی کرتا ہے کہ امام نے اس لیے کی نہیں کیا کہ مسلمان بٹ نہ جائیں اوکے <تصفح> بھائی okay, صحیح ہے آپ کے دل میں جو آتا ہے بالکل ایک ایک بات کی دیکھیں اللہ تعالیٰ ایک کام کرتا ہے اس کی ضروری نہیں ہے کہ اس کی ایک دلیل ہو اسی طرح جو بھی حکیم آدمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا امام معصوم علیہ السلام کو ایک کام انجام دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کا ایک ہی فائدہ ہے اس کی ایک ہی وجہ ہے ہو سکتا ہے ان کے کام کے کئی وجوہات ہوں کئی حکمتیں ہوں اور کئی فوائد ہوں تو آپ کو ان کے فوائد میں سے ایک فائدہ دل کو لگتا ہے اچھی بات ہے اچھی بات ہے جو آپ کو آپ کے لیے باعث خیرات ہے ہمیں اس سے خوشی ہے کوئی بات نہیں اور حکم جی بس یہی سوال تھا اور اس میں یہ ہے کہ کیونکہ ہم امام مہتی کی آج اینیورسری برتھ تو اس والے سے پچھلا سوال میں نے ابھی سنی رہا تھا کہ وہ وقت کہاں پر ہیں اور یہ تھا کرنا ہے آپ نے ختم ہے آپ کا بس ختم ہے بہت شکریہ اوکے تھینک یو میرے بھائی خدا جزا خیر دے. دے. عزت دے. جی. جی سر بات کریں سلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب بھائی صاحب میرا نام سید شبی حیدر ہے بیسیکلی انجینئرنگ تعلق انجینئر ہوں ماشاءاللہ اور اب ریٹائر لائف ہے ماشاءاللہ سے کس طرح کا انجینئر ہے آپ انجینئر کے تو کئی اقسام ہوتے ہیں میں الیکٹرکل انجینئر ماشاءاللہ ماشاءاللہ خدا آپ کو سلامتی دے حکم کریں امین الہی امین بالکل آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے اور ہماری دل سے دل کی گہرائیوں سے دعائیں ہیں آپ کے لیے آپ نے جس طرح سے دین اسلام کو اور اس کو کھول کھول کر دلیری کے ساتھ بیان کیا ہے مطلب uh, میری بہت سی چیزیں اب ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں کہ اب ہم عمر میں ماشاءاللہ 65 سکسٹی فائیو پلس میں جا رہے ہیں اللہ, اور اب ہی بہت سی... جی جی الحمد ہم اب ہمیں یعنی جا کے وہ بہت سے حقائق جو ہمارے ذہنوں میں گھوم رہے تھے ہنسی ہوئی بات باتیں کوئی بتا ہی نہیں پا رہا تھا کسی سے ہم پوچھنا بھی بڑا مسئلہ سال لگتا تھا وہ ساری چیزیں کھلتی ہوئی چلی جا رہی ہیں انشاءاللہ ہماری آپ سے گفتگو رہے گی آئندہ بھی میں اللہ. ابھی آپ کا زیادہ وقت نہیں دوں گا لیکن میں انشاءاللہ. بہت مطمئن ہوا ہوں میں نے اپنے, اپنے دوست تھے وہ بھی ریٹائرڈ ہیں ان سے انہیں میں نے بتایا میں نے کہا بھائی اب ہم پینسٹھ کے بعد ہمیں آتا ہے پتہ چلے اور اتنے کھل کے پتہ چلے ہیں کہ دل باغ باغ ہو جاتا ہے الحمد للہ کوئی شب نہیں ہے کہ میں ایک یا دو کے لیے آپ کے سن کے نہ سنشا اور ماشاءاللہ. خدا جزائے سینا خیال. سینا ماشاءاللہ. جی الحمد للہ سینا کشادہ ہو جاتا ہے باقاعدہ فیلنگ ہوتی ہے باڈی کے اندر ہمارے ان میں انرجی آ رہی ہے شکر الحمد للہ اچھا میری تھوڑی سی گزارشات ہیں جی سر ایک تو یہ ہے پہلی تو ہاں وہی میں سوال ہی کر دوں بلکہ جب ہمارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مباحلہ کے بعد ان کے ساتھ ہمارا ایک ایگریمنٹ ہوا نصارہ کے ساتھ نسارہ کے ساتھ ٹھیک ہے سر تو اس کے بعد یہ عمر نے ان کے اوپر کیوں حملہ کیا وہ کیا یہ والی بات نہیں تھی کہ ایک جب وہ اس تھے اچھا دیکھیں نسرا پہ وہ جس نسرا کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا نا معاہدہ وہ نسرا نجران کے تھے نجران جو ہے وہ عرب ہی میں عرب ہی میں ایک علاقہ ہے نجد میں وہ اس کے ساتھ کیا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اب جن لوگوں پہ ابوبکر عمر نے حملے کیے تھے وہ شام پہ شام پہ جو حملے ہوئے تھے وہ عمر ابوبکر کے زمانے میں شروع ہوئے تھے تو اس زمانے میں عرب اسلام سے پہلے عرب تھے ہی یہ ایک غارتگر قوم تھی عربوں کا کام ہی کیا تھا چوری کرنا اسلام سے پہلے عرب جو تھے چوری کرنا غارت کرنا ان کے لیے ایک عام چیز تھی کہ مثلا آپ کسی وہ مسافر جا رہے اس کا, اس کا مال اٹھاؤ یا کوئی قافلہ جا رہا اس کا مال اٹھاؤ یا کوئی قبیلہ کمزور ہے اس پہ حملہ کرو تو یہ جب اسلام آ گیا تو یہ کچھ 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 یہ طاقتور بن گئے تو ابو بکر کو خلافت ملا تو سامنے وہ جو شام تھا نا شام اس وقت سولیزیشن جی. کا سینٹر تھا شام اس وقت سولیزیشن کا اور ویلتھ کا ثروت کا پیسوں کا وہ بالکل اب اب جیسے مثلا نیو یارک ہے جیسے اب لاس اینجلس ہے یا فرض کریں اب تو دنیا میں کئی سینٹر ہیں لندن ہے بینکنگ کا بینکنگ کا مرکز مثلا لندن ہے نیو یارک ہے اس طرح وہ شام اس زمانے میں اس طرح تھا اقتصاد کے لحاظ سے تو یہ تو ایک غارت گر قوم تھی یہ تو اسی نگاہ سے دیکھ رہے تھے کہ ہم جائیں وہاں سے عورتیں لے کے آئیں وہاں سے پیسے لے کے آئیں اسی نیت سے نہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کو حکم دیا تھا ان کو وصیت کی تھی کہ تم شام پہ حملہ کرو کسی قسم کا کچھ بھی نہیں تھا انہوں نے اس کے خطبے میں آپ کو دکھاؤں گا ان کبھی زندگی رہی ابو بکر کے ابو بکر کس طرح مختلف قبائل کو جمع کر کے ان کو اسی بات کی کہ عورتیں لے کے آؤ جاؤ وہاں سے عورتیں لے کے آؤ صاف الفاظ میں عورت لے کے آؤ مال لے کے آؤ وہاں سے شام سے اسی طرح ان کو دلا دیا کہ بھائی جاؤ حملہ کرو اس لیے ان لوگوں نے حملے کیے سمجھ میں آئی نا وہ جن لوگوں سے جن لوگوں کو جو, جو لوگ جزیا دے رہے تھے وہ عورتیں جو لوگ جزیا دے رہے تھے جو لوگ نجران والے تھے شام والے کرسچن جو ہاں وہ اور ہیں اور ان حملہ حملہ کرنے کرنے کی بھی بھی کیا تھی وہی غارت کرنا اور کچھ نہیں تھا جیسے مسلمانوں کا تاریخ یہی ہے مسلمانوں کی تاریخ یہی ہے ہاں کہ ان کے جب بھی ان کے پاس طاقت آیا طاقت آیا چوری کے لیے پیسوں عورتیں اٹھانے کے لیے دوسرے پڑوسیوں سے ان کا تاریخ یہی ہے مسلمانوں کا بہت ہی شرمناک تاریخ ہے بھائی آپ کے جو محمود غزنوی ہیں محمود غزنوی ہیں یا وہ درانی ہیں احمد شاہ درانی یہ یہ سب کے سب یہ چور ڈاکو اور یہ اللہ آپ کا بلا کرے دوسرے اقوام پہ ظلم کرنے والے ظالم لوگ تھے جی ہاں اچھا سر اب میں ایک اور یہاں پر گزارش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیونکہ میرے ذہن میں یہ سوال کافی عرصے سے چلتا تھا کہ یہ سارا مسئلہ تھا تو ان پر کیوں حملہ کیا کیا گیا اب اس میں دو چیزیں تھیں ایک تھے ماشاءاللہ بہت ہی میرے ایک بڑے اچھے استاد تھے ان کا بھی کبھی ذکر کروں گا بہت بڑے موقع تھے مجھے اچھے مسئلے کے اساتذہ ملے میری بس اللہ تعالیٰ کی مجھ پر یہ بہت بڑی عنایات اور کرم ہے کہ اس وقت ہی میرے ذہن میں بہت سی چیزیں جو تھیں نا وہ کلیئر ہونا شروع ہو گئی تھیں اصل بچپن سے ہی میں یہ کہتا تھا بھائی ٹھیک ہے جب امامت واجب ہے تو امامت کے اوپر کوئی دوسری چیز نہیں ہو سکتی جو کہ واجب ہو ہاں یہ ہے کہ اہل علم ہیں ان کے پاس ایز اے ڈاکٹر ان کے پاس جا سکتے ہیں ہم ہمارے مسئلے مسائل ہیں لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم ان کو امام کے برابر وہ مانے تو یہ تو پھر دین ہی پھر سارا ہمارا ختم ہو کے رہ جائے گا پھر ہمارے دین میں اور عمری دین میں کیا فرق رہ جائے گا تو ہم وہی بن جائیں گے میں بچپن سے اس طرف میرا ذہن ہوتا اور پھر آپ چیزوں سے مجھے اور بھی ذرا تفصیل ہوئی پھر میرے ایک اچھے استاد تھے انہوں نے میرا ذہن کافی اس معاملے میں کھول دیا مطلب ہمت ہو گئی کیونکہ اس طرف سے نکل نکلنا بہت بڑی بات ہوتی ہے دراصل یہ جو بنا دیے جاتے ہیں نا عقائد بچپن میں کتابوں میں اسکولوں میں تو اس سے فرار بڑا مشکل ہوتا ہے تو محب بہت محب مشکل مرحلہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمت دی اور اب تو اور زیادہ مجھے یقین کامل کی طرف بڑھ گیا ہوں تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ میرے ایک دوست تھے وہ بھی مجھے بڑے اچھے ملے بزرگ تھے ہمارے بلکہ مجھ سے بڑی محبت کرتے تھے اور اس کی وجہ یہ تھی کہ میں سر یہ بتاؤں کہ میں قرآن شریف کی خطاطی بھی کرتا ہوں اور کوفی میں میں ورک کر رہا ہوں خاص طور اور آپ کو خوشی ہوگی کہ آئی ہیو ڈیزائن ون کلو میٹر لانگ میٹلک اینڈ اسپیکٹرل کانش اگر آپ اجازت دیں گے تو میں جی جی میں ان کو بھیج دوں گا یہ شیخ صاحب کو کبھی ٹائم لگے تو اس کو دیکھیے گا میرے تھوڑا سے انٹرویوز وغیرہ ہیں نظر دیجیے گا میرے گھر تو اس حوالے سے میرے اچھے جو تھے ناسط سے ذرا سی بات تو ان سے میری ملاقات رہتی تھی انہوں نے مجھے یہ بات بتائی کہ جب یہ جو ان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے یہ گیا ہے ثانی <تصح> <تصح> نصارہ کے اوپر تو مولا مولانا علیہ السلام نے ان کو منع کیا تھا کہ ان کے مرکز کو تاراج نہ کرو کوئی ایسی چیز ہے تاریخ میں تو میں نے کہا تھا کہ میں نے کہا پلیز مجھے اس کتاب کا حوالہ دیجیے گا انہوں نے کہا ٹھیک ہے وہ بڑے موقف شخصیت تھے بہت بڑی لائبریری تھی چاروں کا انتقال ہو تو وہ میرا تو ادھورا سا رہ گیا تو یہ ذرا سا آپ ذرا غور کیجیے گا کہ کسی طرح سے یہ پتہ چل جائے کہ کیا ایسی بات تھی کہ مولا... مولا علیہ السلام نے اس کو منع کیا ہو کہ ان کو تاراج نہ کرو ان کے مرکز کو اور اس طرح سے نہ کرو اچھا ایک خط مجھے نبی اکم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی میری نظر سے گزرا اور اس میں یہ تھا وہ بھی اس کے واٹس ایپ پروف میں کسی نے وہ سینڈ کیا تھا تو اس میں یہ تھا کہ کچھ نصارہ تھے جن کے اوپر حملہ کیا انہوں نے مسلمانوں نے تو انہوں نے وہ دکھایا جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیت تھی کافی امیر بھائی اب دوسروں کو بھی باری دے جانا آپ تینکیو سر تینکیو منجیر بھائی جی بس, جی بس, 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 جی بس, بس, بس تینکیو سر. جی جی سر وہ وسیعت <سخن> وہ پرپایا تھا کہ ان پر حملہ نہ کرنا بس یہ میں معلوم کرنے ساتھ تھا مجھے کبھی اس پر بات کی مجھے اس بات کا نہیں معلوم خدا آپ کو جزائے خیر دے خدا آپ کو سلامتی دے خدا آپ کو عزت دے میرے بھائی تینکیو سر سلام علیکم بات بات بھائی بھائی کرو اللہ جی جناب پہلے میں آپ کو آج اس کی ملادت کی مبارکباد دیتا ہوں جس کو آنا ہے اور دنیا کے اندر عدل و انصاف قائم کرنا ہے اس کی بہت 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 یو بہت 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 جی حسن صاحب میں کوئی بہت بڑا ایک تو اسلامی اسکالرشپ نہیں ہوں اور نہ میں اتنا اسلام کے بارے میں جانتا ہوں میں ایک طریقے سے میں ڈیلی سے ہوں جی جی مجھے ایک آپ سے ایک شکایت ہے کہ آپ کی میں نے کئی ویڈیو دیکھی اچھی لگ زبردست آپ جس طریقے سے ڈیفینڈ کرتے ہیں اور جس طریقے سے آپ نے جواب ہیں آپ کے اور دوردست طریقے سے میں اس کے لیے بہت خوش ہوں چلیے ایک ایسا شخص بھی ہے جو اتنی باریکی اس سے ڈیپینڈ اتنی کیا لگتا ہے کہ آپ سامنے والے کو بالکل طریقے سے سمجھاتے تھے مگر ایک چیز میں میں آپ میں آپ کو غلط مانتا ہوں مجھے ایک سوال ہے اسلام تہذیب کا مذہب ہے کہ نہیں ہے اوکے okay, خدا حافظ میرے بھائی تھینک یو اگر مجھ سے بدتمیزی بط... ہوئی ہے تو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں اگر آپ تہذیب آپ کہتے ہیں نا کہ میں بدتمیز ہوں اب میں آپ کو کیا آپ کہہ دوں میں اسلام تہذیب کا مذہب ہے پر آپ نکالو کہ آپ بدتمیز ہیں بھائی میں مانتا ہوں بھائی آپ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ادھر دلیل لے کے آئیں کہ آپ تہذیب آدمی مجھے معاف کریں مجھے اتنا ہی آتا ہے اگر مجھ سے خامی ہے کلام میں کبھی تلخی ہو جاتی ہے تو معاف کریں پر مجھے میں اتنا ہی ہوں میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس کے بعد میں وہ شخص جو بدی کا مستحق نہیں ہے اس کے ساتھ برا نہ ہو ہے میں اس کا کوشش کروں گا انشاءاللہ وعدہ بھی ہے اللہ سے طلب بھی ہے لیکن اگر ایک شخص ایسا ہے کہ وہ اس بات کا مستحق ہے کہ میں اس کے ساتھ تلخ لفظے میں بات کروں تو مجھے مجھے حق ہے اس. مجھے حق ہے آپ اس سے منع نہیں کر سکتے آم اور یہ جو مشہور ہو گئی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی آپ غصہ نہیں کر سکتے یہ بالکل غلط ہے بات انسان کو اللہ کے دین کے خاطر غصہ بھی کرنا چاہیے غلط بات پہ غصہ کرنا یہ واجب ہوتا ہے اب اگر میں نے کئی بدتمیزی بد تہذیبی کی ہے تو آپ لوگ معاف کریں ٹھیک ہے بات کرو بھائی بات کریں میں السلام علیکم وعلیکم السلام آ, میں کہا بات کر رہا ہوں شکاگو سے پہلی بات تو کہ آپ کا علم بہت اچھا بہت زیادہ ہے اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ دار سے مذہب تشہیر کی نمائندگی کر رہے ہیں تو یہ ایک سال ہے you, uh, میرے تین سوالات ہیں اگر آپ کو اجازت ایک سوال تو ریلیٹڈ ہے آج کے تو دو سوالات ایسے ہیں جو میرے دماغ میں بہت خشکال ہیں بلا تاخیر میں کرتا ہوں پہلا سوال تو میرا امام اصل علیہ سلاۃ السلام کے حوالے سے میرا سوال یہ ہے کہ حدیث ہے یا روایت ہے جو اہل و سنت علوم نہیں میں بھی ہے یا نہیں ہے کہ جو شخص اپنے امام کی معرفت کے بغیر مر گیا وہ نفاق کی موت, مرایا، کی موت مرا یا پھر کچھ طرح کی روایت مر تو میرا یہ سوال ہے کہ اب یہ بھی معلوم ہے آپ لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ اب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب سال فرما رہے تھے تو آپ نے قرآن کو یا اسلام کو تنہا نہیں چھوڑا اپنے بعد کوئی نہ کوئی خلیفہ مقرر کر کے جیسے کہ مولا علیہ السلام اور پھر بارہ امام علیہ السلاۃ تو اسی طریقے سے اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام استادر میں تھے وہ سوری غیبت سکرا میں تھے تو وہ ایک کانٹیکٹ رکھتے تھے اور اپنے شیاؤں کے ساتھ لیکن جب وہ غیبت قبرا میں چلے جاتے ہیں تو اب کوئی کانٹیکٹ نہیں تو اب میں آج کے دور میں امام آفر الزما سے کس طرح سے میرے کوئی ماڈرن زمانے کے ساتھ کچھ سوالات ہوں تو ان سے کس طرح سے میں استعمال کرتا دیکھیں اس کا جواب یہ ہے اچھی طرح سے سن لیں کہ اگر کسی جی. شخص کو ایسا سوال ہے جو دین کے متعلق ہے تو رسول بیت طاہرین علیہ السلام نے اپنے حیات میں اور اپنے غیبت میں کن کو اپنا نائب معین کیا ہے کہ ان کی طرف رجوع کیا جائے وہ ہیں نواب وہ ہیں ان کے نائبین ان کے خلفاء اور شیوم پر بیت علیہ السلام کے حجج وہ کون ہیں مجتہدین نہیں ہیں وہ روات احادیث ہیں ایسا عالم جو راوی حدیث ہو واما من فاما من كان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدينه مخالفا لهواه مطيعا لامر مولاه فللعوام ان يقلدوه. يهان بيس حديث الشريف كافي مشهور كتاب تفسير امام حسن العسكري عليه السلام ما هي مطلب تقليد مصطلح نيه حديث قبول كرنيك باتوري كايس رابي حديث جو دين دارهم جو اخرب سے ڈرتے ہوں جو اہل بیت طاہرین علیہ السلام کے بالکل متی ہوں اور جو گناہوں سے بچتے ہوں آواز سے بچتے ہوں گناہوں سے بچتے ہوں تو ان سے حدیث جو ہے بلا جھجھک قبول کیا کرو بلا جھجھک ہماری حادثوں سے سیکھو تو ان لوگوں سے آپ نے مراجہ کرنا اب چلتے ہیں وہ اگر وہ ان کا ایسا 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 سوال ہے کہ وہ نہیں ملتا نہیں ملتا جی. اس کے متعلق کوئی حدیث نہیں ہے وہ آپ توسل کر سکتے ہیں جو شخص توصل کرتا ہے امام علیہ وسلم کے بار کا اس کو ضرع, جواب ضرور آ جاتا ہے اگر آپ کو اچھا. جواب نہیں آیا تو آپ کا توسل جو ہے آپ کی دعا جو ہے اس میں نقص ہے اگر آپ اس پہ انسان جو گناہ کرتا ہے جو آلودہ ہوتا ہے گناہ سے جس کی نماز صحیح نہیں ہوتی حضور اس قلب سے نماز نہیں پڑھتا وہ ہو سکتا ہے اس کو کانٹیکٹ نہ ہو جائے اس کو امام علیہ السلام کی جب سے جواب نہ آئے لیکن انسان جو پاک بن جاتا ہے نماز حضور قلب کے ساتھ پڑھتا ہے اور توبہ کرتا ہے اور گناہوں سے بچتا ہے نہیں سنتا حرام کی طرف نہیں دیکھتا شبح کا لقمہ اپنے منہ میں نہیں لگاتا تو ایسے لوگوں کی بہت سارے ان کو جواب آ جاتے ہیں ان کو جواب بہت آ جاتے ہیں عجیب و غریب سوالوں کے جواب آ جاتے ہیں تو یہ ہے آپ کے جواب عزیز اچھا یہ آپ نے جواب دیا یہ تو میں سمجھ گیا اس میرا یہ سوال ہے کہ جیسے اب سے غیبی جو اسبابی وہ پوچھو وہ موضوع اور ہے استغاثہ اور ہے آپ سوال کا جواب لینا اور ہے استغاثہ اور چیز ہے وہ بھائی کبھی اور اس کا متعلق پوچھ لینا نا یہ ریلیٹڈ ہے نہیں ہے یہ دو مختلف چیز ہیں آپ نے مجھ سے ابھی سوال کیا نا آپ نے مجھ سے استغاثہ کیا غیر اللہ سے غیر اللہ کے پیچھے چلے گا آپ نہیں کرو خدا کا خوف بھی کرو جاؤ یا اللہ خدا جی کوئی اور سوال ہے اچھا میرا ایک سوال ہاں ایک سوال میرا یہ ہے کہ رسول <سؤال> اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کا کی شہادت اور جب قرآن میں یہ آیت موجود ہے کہ وَلا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت آئے گا ان لوگوں سے تو اللہ تعالیٰ آپ کے مقابلے میں کافروں کی کبھی مدد کر پائے گا یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب وزیر کے موقع پر رسول اللہ کی جان عزم ذمہ لے لی تو کوئی آپ کو نقصان سوال آپ کی آواز نہیں آ رہی بھائی اچھا ہاں اللہ نے ذمہ لے لی تو سوال کیا بھائی سوال یہ ہے کہ پھر آپ کو شہید کیا جا سکتا کیا کیا جاتا ہے شہید کیسے کر دیا آپ رسول اللہ شہید کیسے کر رہے ہیں نہیں نہیں شہید شہید آپ کو اللہ سے مکمل اللہ تو وہاں پر دیکھیں اچھی بات ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس بات سے کہ منافقین ان کو بات نہیں کرنے دیں گے منافقین وہاں پر کوئی فتنہ کریں گے ٹھیک ہے اللہ نے ان سے ان کو محفوظ رکھا ہے اب یہ تو نہیں ہے کہ پھر اس کے بعد اگر کوئی تلوار سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مار دے یا پھر اگر کوئی شخص زہر دینا چاہے وہ زہر نہیں دے سکتا یہ جو چیزیں ہیں نا تلوار اللہ نے بنایا زہر اللہ نے بنایا ہے تلوار کو اگر آپ اس کو استفادہ کریں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے پر وہ کام دے دیتا ہے ایسا نہیں ہے کہ تلوار کام نہیں دے گا ایک کُھاڑا ہے ایک کلاڑا وہ ایک عالت ہے اس عالت سے آپ چاہے کعبہ کو توڑ دیں یا کسی اور چیز کو توڑ دیں وہ کام دے دے گا وہ اللہ نے بنایا اسی طرح زہر جو ہے زہر آپ خدا نا خاصہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلائیں یا کسی اور کو کھلائیں وہ کام دے دیتا اللہ نے اس کو بنایا ہے اللہ نے اس کو وعدہ نہیں کیا ہے کہ اب آپ کو کوئی زہر نہیں دے سکتا وہاں پر غدیر خم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر اس بات کرتا کہ لوگ ان کی منبوت کا انکار کریں گے ایک دفعہ کہیں گے وہاں پہ بلوا مچے گا کہ بھائی آپ نبی بھی نہیں آپ پیغمبر ہی نہیں سب جھوٹ ہے اگر صحابہ کا ایک بہت بڑا حصہ اٹھ جاتے ہیں وہاں پر کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آپ پیغمبر نہیں آپ جھوٹے ہیں تو اس بات سے اللہ سے اللہ نے اس سے ان کو بچایا ٹھیک ہے نا اوکے تو یہ یہ منسوس ہے یہ بہت ساری احادیث میں ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اسی بات سے ڈرتا ہوں اور اسی بات سے اللہ نے ان کو بچایا اوکے تھینک یو السلام علیکم بات کرو بھائی السلام علیکم ہلو السلام علیکم السلام علیکم کیا حال ہے جناب اللہ کا کرم آپ سناؤ آپ کیا کیا نام ہے کیا حال ہے کہاں سے کال کر رہے ہیں میرا نام حسن عباس ہے انڈیا یو پی سے بات کر رہا ہوں ضلع بجنور سے اوکے جناب بس ایک چھوٹا سا سوال ہے لیکن اس سے پہلے میں آپ کو آج کے دن کی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں سوال جو ہے سر میرا یہ ہے کہ چھوٹا سا سوال ہے کہ کیا کوئی ایسی حدیث موجود ہے امام زبان علیہ السلام سے توقعی مبارکہ کہ اس دور میں خمس کو تحلیل کر دیا گیا ہے نہیں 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 اس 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 دور دور کے کے لیے لیے ہے طرح آپ کہتے ہیں تحلیل, اچھا کے تحلیل کے احادیث بہت ہیں تحلیل کے احادیث بہت ہیں لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ غیبت میں تحلیل کی اس طرح کی کوئی حدیث نہیں اچھا امام زمان علیہ السلام کی کوئی توقع مبارکہ ایسی نہیں توقع ہے توقع ہے توقع ہے توقع ہے اس سے پہلے ان سے پہلے آئار علیہ السلام کی بہت ساری احادیث ہیں جی لیکن آپ نے کہا جی کہ اس زمانے میں یعنی غیبت کے متعلق مخصوص حکم ہو یہ جی اس, طرح، اس طرح نہیں ہے اچھا ٹھیک شکریہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ okay, thank you, thank you. مولا،, مولا آپ کو سلامت سلامت آپ دیکھیں عزیزو میں نے پہلے بھی کہہ دیا کہ خمس کی تحلیل اور خمس کے وجوب دونوں کے روایت بہت زیادہ ہیں تحلیل کے روایت زیادہ ہے تحلیل کے روایات جو میں نے دیکھے ہیں وہ خمس کے وجوب سے زیادہ ہیں اب اس کا اس کا طریقہ کار کیا وہ اس وقت نہیں عزیزو اب کچھ حدیث سنو تم اس طرح کے سوالات سے انسان کا دل کیا ہوتا ہے ہم. ان کا سوال اچھا تھا لیکن بعض لوگ جو مناظر کھل جاتا ہے نا اس میں دل میں

لدرر اخبار الائمه الاطهار عليهم صم جزء جزء رقم باب انتظار الفرج انتظار الفرج كيف فضائل من دين الائمه امام الصادق عليه السلام الورع والعفه والصلاح ائمه طاهرين عليهم السلام ان الدين كان جزء اجزاء كيا الورع الله سے خوف عفه فاق ها والصلاح انسان صالح انسان صالح القول صح قول سيء وفعل سيء وانصاف یہ وانتظار الفرج بالصبر اور میرے مولا امام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف کی تشریف انتظار کرنا كأن اخبار کی طرف آنکھ دروازے کی طرف كي كب خبر آئے کب خبر آئے اللهم صل على محمد وعلى فرمایا رسول الله صلى الله عليه وسلم نے افضل اعمال امتي انتظار فرج الله عز وجل بير امتك فا فا زيلترين بحترين كام كا انتظار فرج. باربي إمام عليه الصلاه والسلام كي الشيف اوركا انتظار كرنا. كي ان فرج كا انتظار كرنا. آل محمد عليهم الصلاه والسلام كي الشوكة زاهر هونيكا انتظار كرنا. مظلوم كربلاء سلام الله عليه. كي غربتك ممكن مظلوميتك انتقامكا انتظار كرنا. يا سبس بحترين كام يا عالم. قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم فرمىوا وانتظار الفرج عباده انتظار الفرج عباده الله عباده يصفه نمبر في میں حدیث ملاحظہ فرمائیے کلینی رحمه الله نے روایت کیا هم. واما حضرت إمام عاصر عليه الصلاة والسلام كبار سے توقیع مبارک نکلا وأما علة ما وقع من الغيبة فإن الله عز وجل يقول غيبتكم واقي الله تعالى فرما تاه يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أن أشياء تبد لكم تسعكم إنه لم يكن أحد من آبائي إلا وقعت في عنقه بيعة لطاغية زمانه ماري غيبتكم اے إيه ایمان إيمان والله سؤالات ناكرو اگر ان کے جواب آپ کو معلوم ہو تو آپ کو ان کے جواب چاہنا لگے میرے آبا تاہنین علیہ وسلم ظالمین کے حکومت میں رہتے تھے اور میرے آبا میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جن کے گردن پر جس کے گردن پہ اپنے زمانے کا شیطان کا اپنے زمانے کے تاغت کا ان کی حکمت کی بیعت ان پہ نہ لگی ہو بلے وہ ان اخرج و حروج والد منتفی جب میرا خروج ہوگا جب میں ظہور کروں گا تو بھی اس وقت کسی بھی تاوت کا کسی بھی نمرود کا کسی بھی فرعون کا میرے گردن پہ اس کا بیعت نہیں ہوگی اخرج حين اخرج اچھا وجه الانتفاع بي في غيبتي فكالانتفاع بالشمس اذا غيبها عن الابصار السحاب لوك مجھ سے کس طرح میری غیبت میں مومنین لوگ کس طرح مجھ سے فائدہ لیں گے نفع لیں گے جس طرح سورج سورج سے لوگ فائدہ ہیں جب سورج بادل سے چھپ جاتا ہے. جب سورج کے سامنے بادل نہ ہوں تو سب اس کو دیکھتے ہیں اس کی گرمی ہے اس کی نور ہے جب سورج کے سامنے اگر بادل ہو سورج نظر نہیں آتا لیکن پھر بھی اس کی گرمی ہے پھر بھی اس کا نور ہے پھر بھی اس سورج کی وجہ سے پودے اگتے ہیں پھر بھی اس سورج کی وجہ سے زراعت ہوتی ہے لوگوں کو رزق ملتا ہے بادل آتے ہیں بارش برستی ہے سب سورج کی وجہ سے سورج کی وجہ سے اسی طرح امام زمانہ اللہ تعالیٰ فرج الشریف ان کا ذات اقدس جو شم سمدیہ ہے جو عالم جو عالم کا آفتاب جہان تھا ہے وہ آنکھوں سے نظر نہیں آتا ہمیں لیکن ان کے جو فوائد ہیں وہ سب کو پہنچ رہے ہیں ان کے برکات پہنچ رہے ہیں اس دین اس دیے دین بچا کیسے عزیز ہو سوچا یہ دین بچا کیسے ہے یہ دین بچا کیسے ہے اور اس کے علاوہ کہ دنیا میں دنیا میں بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں کبھی ان کے کہ جیسے حضرت خضر علیہ صلاحت وسلام تھا نا حضرت خضر علیہ السلام قرآن میں کہانی ہے ان کی کہ وہ گئے ایک جگہ پر دیکھا کہ کشتی ہے کشتی کو انہوں نے توڑ دیا کشتی کو ایک جگہ توڑ دیا پھر وہاں پہ گئے ایک بچہ تھا بچہ قتل بچے کو قتل کر دیا کہ حضرت خضر علیہ السلام جو کر رہے تھے یہ اللہ تعالیٰ کی باطنی حکومت ہے اس جہان میں اس جہان میں یہ کام اب کس کی ذمہ داری ہے ٹھیک ہے مومنین کی مشکل گشائی کس کی ذمہ داری ہے وإني لأمان أهل الأرض كما أن النجوم أمان لأهل السماء فاغلقوا أبواب السؤال أما لا يعنيكم ولا تتكفلوا على ما قد كفيتم وأكثروا الدعاء بتعجيل الفرج فإن ذلك زيادة دعا کیا کرو زيادة دعا کرو فرج زيادة دعاء يا كروه ميري شيء وزيادة كروه فرج ميري فرج كيلي كي أسمع آب آپ كي أبني قشائش وسيمة آب أبني قشائش بهود أجيب راز عزيزو إس بات يا يأذركو يه ازيم بابها باب ہے. امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف کے لیے دعا کرنا اس کو تم آزما کر دیکھ لینا یہ ایک عجیب عجیب دروازہ کھول لیتا ہے آپ کے لیے آپ نے آزمایا نہیں ہے اس کو آزما لیں اس معجزے کو امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف کے لیے کثرت دعا کرنا یہ ایک عجیب دروازہ ہے آپ کی زندگی کو متغیر کر دے گا آپ کی شخصیت کو بدل دے گا آپ کو ایک ایسے نئے وادی میں لے کے جائے گا

یہ آپ کو بھی مل سکتا ہے یہ آپ کے لیے بھی آپ وہاں جا سکتے ہیں لیکن اس کا ایک دروازہ اس دروازے کی ایک چابی ہے اور وہ کیا کثرت دعا صبح و شام دعا کرنا بھولنا نہیں صبح و شام دعا کرنا اپنے مولا کے لیے اپنے آقا کے لیے حضرت خاتم الائمہ علیہ السلات والسلام کی فرج کے لیے دعا کرنا ان کی سلامتی کے لیے دعا کرنا پھر آپ دیکھیں گے یہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے بہت کم لوگوں کو نظر لو لیکن دروازہ ہے چابی ہے کوئی اٹھاتا نہیں ہے عجیب ہے آپ اس کو اٹھائیں چابی کو اس کو آزما لیں سر آپ مجھے شاید مجھے شکریہ ادا کریں کہ اللہ تو نے صحیح ہم کس بات سے غافل تھے آپ نے اور وہ باتیں جو کوئی آپ کو بتا نہیں سکتا نہ میں اس کو بتا سکتا ہوں نہ وہ بیان کرنے کے قابل ہے وہ ایسی چیزیں ہیں سبحان اللہ کیا باتیں والدروازه وانوار سبحان الله سبحان الله سبحان الله امام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف كقرب حجه الله الاعظم كقرب ائمه الطاهرين عليهم الصلاه والسلام كقرب اپ کو نصیب ہوگا اس کا اس کا اس کا آه دعا, زیادہ زیادہ دعا امام الزمان عليه الصلاه والسلام کی سنی ماتم کرتے بھائی بات کریں okay, جی اوکے okay, بات کرو بھائی السلام علیکم بات جی سب سے پہلے تو آپ کو مائکرو فون قریب لاؤ فون کو اپنے کے قریب ہاں جی میرا نام ہے اور میں یو کے سے بات کر رہا ہوں کیا نام ہے سلمان نقوی

جب سلیکشن وہ بالکل ہے بھائی بھائی یہ بالکل سب بکواس ہے مرجا آپ کو اجازت دے دیا نا خوی صاحب نے اجازت دے دیا اس آرگنائزیشن کو پھر سو آرگنائزیشن جاتے ہیں سیستانی کے پاس ہمارے پاس خوی کا اجازت ہے آپ بھی اجازت دیتے ہیں پھر وہ بھی اجازت دیتا ہے اور بھائی یہ سب بدعت ہے دین اللہ میں یہ سب بدعت ہے دین اللہ میں نہ وہ خوی کا مال ہے نہ سیستانی کا مال ہے انسان اپنے مال کا اجازت دے سکتا ہے نہ ان کو وہ اتھارٹی حاصل ہے کہ آپ کوئی حدیث ہو کوئی آیت ہو کوئی روایت ہو کہ یا وہ بل بل م... ڈائریکٹلی اتھارٹی دے دیں یا ان ڈائریکٹلی اتھارٹی دے دیں کوئی کچھ بھی نہیں ہے بھائی کچھ بھی نہیں ہے یہ جی لوگ ہاں اتنی بڑی اتنی بڑی ظلم کرتے ہیں اور جی اسی ب... طرح دیکھیں اتنا خمس جو شیوں کے پاس ہے آپ کو پتہ ہے اسماعیلیہ زیادہ ہے آپ مجھے بتائیں اسماعیلیہ زیادہ ہیں یا شیعہ زیادہ ہیں دنیا میں زیادہ ہیں بہت زیادہ ہیں. شیعہ بہت زیادہ ہیں اسماعیلیہ کچھ بھی نہیں ہے دیکھیں اب شیعہ اور شیعہ, شیعہ کاروباری شیعہ بھی بہت ہیں اس طرح نہیں کہ سب شیعہ غریب ہیں کاروباری شیعہ بہت زیادہ ہیں جو خمس بھی دیتے ہیں جو بہت ملینز کے حساب سے خمس دیتے ہیں دسیوں ملین کے حساب سے خمس دیتے ہیں ایسے شیعہ بھی ہیں. ٹھیک ہے نا تو کویت میں جا کے دیکھیں امارات میں اور اللہ آپ کا ولا کر امریکہ میں ایسے لوگ ہیں جو جن کے خمس خمف اف اف ڈالر بنتے ہیں اچھا اور یہ لوگ کم نہیں ہیں زیادہ بہت زیادہ ہیں تو یہ لوگ ان کا آپ دیکھیں اب ان کا امام جو ہے اسماعیلیہ کا امام انہوں نے شوں کے اپنے اسماعیلیہ کے لیے کیا کام کیا ہے بہت کام کیا ہے آغا خان جو ہے ٹھیک ہے وہ نہ اس کی نماز آج تک کسی نے دیکھی اس کو قرآن پڑھنا بھی آتا ہے یا نہیں آتا کسی کو نہیں معلوم لیکن اس نے اسماعیلیہ کے لیے بہت خدمت کیا یعنی بہت خدمت کیا اب ہمارے مراجع ان سے بہت زیادہ ان کو خمس ملتا ہے جو اسما جو آغا خان کو جو پیسے ملتے ہیں اسماعیلیہ کی جناب سے ان کی طرف سے وہ بہت کم ہے خلیل ہے ہمارے ہمارے جو مراج ہیں ان سے کئی گنا زیادہ لیتے ہیں اس کے علاوہ کہ یہ مختلف ممالک میں چوری بھی کرتا ہے مثلاً عراق میں جو ہے عراق میں صرف کربلا کربلا کی سیکیورٹی کے لیے آگاہ سیستانی <تصفح> کے وکیل کو ابھی دس سال پہلے کی بات ہے اس میں سال میں دس بلین ڈالر یا آٹھ بلین یا سات بلین ڈالر بلین ملین نہیں بلین ڈالر ان کو عراقی گورنمنٹ کی جانب سے ان کو بجٹ ملتا تھا سیکیورٹی کے لیے کہ بھائی یہاں پہ دھماکے وغیرہ نہ ہو صرف کربلا کے لیے کربلا کے اب سات بلین ڈالر اور اس کے موقفات ان کے پاس بے انتہا ہیں کربلا میں نجف میں اتنے موقفات ہیں ان کے پاس عراق میں امام رضا علیہ السلام وسلم کی جو بارگاہ ہے ایران میں آپ کو پتہ ہے آدھا ایران آدھا ایران جو امام رضا علیہ السلام وسلم کی موقوفہ ہے باغات ہیں فیکٹریز ہیں اتنے بینکس ہیں اتنے زیادہ ہیں اور بھائی یہ کہاں جاتا ہے سارا سرمایہ کیوں شائشیوں کی حالت یہ ہے آپ کی کوئی میڈیکل یونیورسٹی ہے دنیا میں نہیں آپ کی کوئی ہے یونیورسٹی انجینئرنگ یونیورسٹی شیوں کی نہیں آپ کی کیا آرگنائزیشن ہے آپ کے پاس کیا ہے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں سوائے کچھ مدارس ہیں کچھ مدارس دنیا وہاں سے طالب علم نکلتے ہیں جن کو پانچ دس مجالس انہوں نے خود سی کیا نہ کہ یہ حوضے میں پڑھائی کی ہے اور وہ نہ دین کے سوال کا جواب دے سکتے ہیں نہ شبہات کا جواب کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس بھائی کچھ بھی نہیں ہے یہ آپ لوگوں کے ساتھ اتنی بڑی خیانت ہو رہی ہے اتنی بڑی غداری ہو رہی ہے آپ کا سارا سرمایہ اٹھ کے اٹھا کے لے جاتے ہیں صرف مالی سرمایہ نہیں ہے آپ کا جو مین پاور ہے نا ہمارے نوجوان جاتے ہیں حوضے میں سیکھنے کے لیے وہ ہمارے بھائی ہیں ہمارے فرزند ہیں ہمارے چھوٹے بھائی ہیں جاتے ہیں وہاں سے کچھ نہیں سیکھے واپس آتے پاکستانی طالب علم جاتا ہے دس سال قم پندرہ سال قم واپس آ کے آ جاتا بالکل وہ برین واش زامبی ہو کے بن جاتا برین واش زامبی تو اس کو دین کا پتہ ہی نہیں ہے بس ولایت فقی کا پتہ ہے یا اگر برین اس طرح کا ٹائپ پھر بھی جو قوم سے مولوی آتا ہے نا وہ زیادہ انقلابی نہ بھی ہوں تو دین کا دفاع کرنے سے وہ آجز ہوتے ہیں جس طرح کرنی چاہیے جس طرح ایک وہابی پریچر جس طرح ایک وہابی پریچر اب شی مذہب پہ حملہ کرتا ہے شیعہ مذہب کو وہ محکوم کرتا ہے اور اپنی مذہب کا دفاع کرتا ہے ابو ابوبا کر وہ شیعب، شیعب عالم اس طرح نہیں کر سکتا کہ اس کا مقابلہ کر دے اپنے مذہب کا دفاع کرے بس اس کو مجالے آتے ہیں سوال جواب نہیں آتا کہ وہ مخالفین کے شبہات کا جواب دے دے تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے کہ ہم ہم بری طرح سے لٹ رہے ہیں بری طرح سے لٹ رہے ہیں اور یہ اور ایک ایسی آرگنائزیشن جس کو نہ حدیث نہ سنت کچھ بھی نہیں کچھ بھی نہیں ہے ہومس کے متولی بنے سارا سرمایہ آپ سے اٹھا کے لے کے جاتے ہیں اور آپ کو خدمت کچھ بھی نہیں دیتے اسماعیلیہ دیت کا اسماعیلیہ کی امامت باطل ان کے کچھ کا نہ نماز ہے نہ روزہ ہے کچھ بھی نہیں کچھ جماعت خانے ہیں ان کو اندر نہیں جانے دیتے کسی کو وہ نماز پڑھتے بھی نہیں پڑھتے کسی کو پتہ ہی نہیں ہے اکثر تو ان کے گھروں میں اب میں نے سنا ہے گھروں میں شراب بھی ہوتا ہے اسماعیلیہ کے ہاں لیکن ان کے پاس سب کچھ ہے ان کے پاس دیکھیں آغا خان یونیورسٹی بیس تیس سال پہلے بنایا تھا ایٹیز میں بنایا تھا آغا خان نے کراچی میں اس طرح اس کے بہت سارے اگنیزیشن پتہ ہے آپ کو حضرت جعفر تیار علیہ السلام کا مقبرہ حضرت امام امیر علیہ السلام کی بائی کس نے بنایا اس کو کس نے بہروں نے بنایا شیعوں کو یہ غیرت نہیں ہے شیعہ مراجع آغا خوئی کو اتنے کروڑوں کے لحاظ سے پیسے آتے اس کو اتنا غیرت نہیں تھا کہ ایک بلڈنگ ہے اس کی تم پتہ نہیں مسجد کوفہ

سنی پہ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آئیمہ معاس کرتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم نے تو ابو بکر اور عمر کے بارے میں یہ سنا ہے تو یہ کیسے تو کیا یہ نہیں ہے کہ ہماری کیا اس کو اتنے اسٹرانگلی لیا جا رہا ہے سے سوال کریں جی سر میں یہ سوال کر رہا تھا کہ جب یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر اور ہے وہ ان کے بارے میں کوئی سن نہیں سنتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے آئمہ معصوم ہے ان کے بارے میں سنتا ہے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے ان کے لیے یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے تو کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ کیونکہ شروع سے اس کو اتنی اسٹرانگلی فالو کیا ہے اور اس کو واجب سے بھی واجب اس کو فالو کرتے آ رہے ہیں سر تو ان کے لیے جاتی ہے نا تقلیدی بھی یہی ہے بالکل یہی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے بالکل آپ سے ہمارے جو میں عوام کی بات نہیں علماء کی بات کر رہا ہوں ہمارے جو عام عالم دین ہے جو قم جا کر نجف جا کر دس پندرہ سال کے لیے پڑھ کے واپس آتے ہیں تو وہی وہ دلیل کو نہیں دیکھتے ہم دلیل دکھاتے ہیں کہ بھئی تقلید ہے ہی نہیں خومس کا متولی مرجع ہے مرجعیت کی کوئی مرجعیت سے اس کی کوئی دلیل ہی نہیں ہے مرجیت اساس سے بدعت ہے اس کی کوئی دلیل نہیں ہے ان کا طریقہ نہ صرف بدعت ہے بلکہ اس کی منع کیا گیا اچھا وہ صرف اسی بات پہ پہنچ گئیں کہ کیسے ہو سکتا ہے بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ خوئی نے تو یہی کہا ہے خمینی نے تو یہی کہا ہے ہاں آقا شیخ مرتضی انصاری نے تو یہی کہا ہے وہ آم... آ... صاحب کفایہ نے یہی کہا ہے بالکل یہ بالکل ان کے عقل سے یہ بالکل بلکل... ہاں یہ, یہ... یہ معطل ہیں یہ تقلید کا مطلب ہی یہی ہے تقلید کا مطلب یہ ہے کہ میں نہیں سوچ سکتا میں نہیں سمجھ سکتا جو دوسرا کہہ دے میں اس کی اندھے کی طرف فالو کروں گا تو یہ بالکل اسی بات پہ پس گئے ہیں کہ دلیل ان کو بالکل بعض شخصیات یہ مشتحدی حضرات ان کی شخصیات کی جو انگلش میں بولتے ہیں آ اے ڈبلیو ای ان کی شخصیات کی شوکت کو دیکھ کر ان کے مثلا جو کرامات وغیرہ وغیرہ ان کے نقل کیے جاتے ہیں ان کا علم بڑا زیادہ ہے ان کو دیکھ کر یہ سوال نہیں کرتے کوشچن نہیں کرتے کہ بھائی ان کو غلطی بھی ہو سکتی ہے ان کے طریقے اور بھی بہت سارے علمات ہیں ان سے علم میں زیادہ یہ یہ نہیں سوچتے کے تو اس طریقے مخالف تھے تو بہرحال یہ کہنے کا مقصد ہے آپ کی آواز بہت خراب ہے بھائی آپ دوسرے کو بات کرنے دو آپ مولا کے متعلق پوچھو نا آج کے دن بھائی مولا کے متعلق پوچھو تھوڑا مشتعین کو یہ جو ہے نا ان کا ذکر جو ہے اس سے پروگرام کے نور ختم ہو جاتا ہے یہ ایسا ہے نا ان کا ذکر کرو تو نور کم ہو جاتا ہے مولا کا ذکر کرو تو نور بڑھ جاتا ہے اللہم علی محمد علی محمد و عجل فرج سلام علیکم بات کریں بھائی السلام جی جناب جاری صاحب جی ٹھیک ٹھاک ہے چلے سر ٹھیک ٹھاک ہے بہت, بہت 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 شکریہ, <سلام> بہت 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 شکریہ <سلام> آپ کا یقین کریں آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے کتنے مسئلے حل کر دیے ہیں آپ کا احسان ہے آپ کا خادم ہوں بھائی ایسی باتیں نہ کروں میں آپ کو نوٹ کر ہوں یہ سب احسان ہے احسان ہے اس شخص کی جس کی آج ولادت ہے سب فضل ہے ہاں میں فخر سے کہتا ہوں میں ان کے در کا کتے سے بھی ذلیل تر ہوں میں ان کا ایک ذلیل اپنے ذلیل غلام بھی نہیں ہوں میں کچھ بھی نہیں ہوں سب احسان اس کا ہے وہ تاجدار زمین و آسمان ہے وہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں بس اللہ صاحب آپ کا آپ کا سے ایک سوال تھا اور ایک التجا بھی تھی کہ آپ جو تقلید کے معاملے میں بات کرتے ہیں تقلید کے معاملے میں جو ہم تقلید کرتے ہیں وہ ہم اصول دین پہ تقلید نہیں کرتے فرو دین میں کرتے ہیں تو پھر اگر فرو دین میں کرتے ہیں جیسے کہ آج کل کے مسئلے ہیں نئے نئے مسئلے کھڑے ہو جاتے ہیں جن کی حدیث سے ہیں نا نماز نیا تو ہے نماز نیا ہے اچھا پھر آپ مجھے یہ بتائیں جو یہ مسئلے نئے والے آپ مجھے بتائیں ابھی آپ کس شہر سے کال کر رہے ہیں میں پاکستان کراچی سے کراچی سے اب مجھے بتاؤ آپ نماز پڑھتے ہو غسل کرتے ہو نکاح کرتے ہو ٹھیک ہے نا مائے مبارک رمضان کو روزے رکھتے ہو اس میں سے کون سا نیا مسئلہ ہے نئے مسئلے اور وہ آپ سے بات رہی ہے نئے مسئلے نئے مسئلے نہیں ہیں جیسے کہ 99 فیصد جو عام آدمی کی زندگی میں ہوتی ہیں وہ وہی مسئلے ہیں جو پہلے سے آ رہے ہیں ٹھیک ہے نا پہلی بات یہ تو یہ ہے دس, دس فیصد, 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 فیصد فیصد زندگی میں روزانہ ایسے کام ہوتے ہیں جس کا حدیث میں کوئی ذکر نہیں میں نہیں سمجھتا ایسا ہو اگر ایسا ہو بھی نا میرے بھائی تو آپ یہ نہ سمجھے بھائی اس کا یہ نہ سمجھے کہ آپ بہت عقل مند ہیں اور میں تاہرین علیہ وسلام سے بھی زیادہ عقل مند ہے اس طرح نہ سوچیں یہ مجتہدین جو ہے نا مجتہدین کو اللہ نے ایسا نہیں بنایا کہ ان پہ وہی نازل ہوتی ہے کہ چلے ایسی باتیں ہیں جو دین میں نہیں ہیں مجتہد حضرات ہیں تو ان پہ ان کو فرشتے سے ملاقات ہوتی ہے یا ان کو مذہب ہوتی ہے وہ بھی حدیث سے دیکھتے ہیں حدیث سے دیکھتے ہیں ان کی مطلب سنو ہاں تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ مسائل جو جو احادیث میں ہیں جو احادیث میں ہیں تو تو وہ تو ہیں موجود ہیں ٹھیک ہے نا جو نہیں ہے آپ کہتے ہو آپ نے ابھی خود کہہ دیا کہ وہ بھی حدیث میں ہے ابھی آپ نے خود کہہ دیا وہ بھی حدیث میں ہے نا مجھ کو تو خود بنانے کی ضرورت اجازت تو نہیں ہے وہ بھی حدیث سے بناتے ہوں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ سب حدیث میں ہے تو پر ختم بات پر ختم بات ٹھیک ہے ہاں ایک سوال ہو رہے وہ لے لیں وہ یہ جو نئے مسائل والی بات ہے نا نئے مسائل والی بات ہاں یہ ہمارے معممین اور ہمارے جو خطبہ ہیں مولوی حضرات جو آپ کو یہ باتیں سناتے ہیں یہ جس طرح جماعت عمریا انہوں نے کبھی شیوں کی بات اچھی طرح سے نہیں سنی اور وہ ہمیشہ مثلاً شیوں کی بات اس طرح پیش کرتے ہیں کہ شیوں کی بات جو بالکل ایک باطل بے وقوفانہ بات ہے کہ دیکھو شیعہ کہتے ہیں کہ سب صحابہ مرتد ہیں وہ یہ شیو کی وہ دو صحابہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائی تھے انہوں نے ہجرتیں کی قربانیاں دی شیعہ ان کو نہیں مانتے بھائی حضرت ابو بکر سے تو اہل بیت علیہ السلام نے بیعت کی ان کے خلافت کو وہ مانتے تو دشیو کیسے نہیں مانتے تو ایسی باتیں کرتے نا وہ کبھی نہیں سوچا انہوں نے کہ بھائی شیو کی بات سنو شی کی دلیل کو سنو شیعوں کی باتیں بے وقوفانہ نہیں ہیں تو اسی طرح ہمارے جو خطبہ ہیں وہ میں اس حقیر کی باتوں کو انہوں نے نہیں سنا ہے وہ سمجھتے کہ ہم بےوقفانہ باتیں کرتے ہیں اگر وہ ہمارے اگر با میری باتوں کو اچھی طرح سے سن لیں وہ جو تقلید کے موضوع پر ہے مرجعیت کے موضوع پر ہے ولایت فقی کے موضوع پر ہے انقلاب کے موضوع پر ہے اب یہ خامسیں تو ہم نے کرنا پڑے گی نا ہاں جو یہ میں نے باجی طرف سے سن لیا تو وہ سب سب کو پتا چل جائے گا کہ وہ جو بات پانچ تو کرنی پڑے گی باتیں بات تو سنو نا بھائی اگر وہ میری باتوں کو سن لیں تو پتا چلے گا کہ ان کی باتیں بچگانہ ہیں ان کی باتیں ایسی باتیں ہیں کہ ان کو میں نے سینکڑوں دفعہ جواب دیا اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کیا کرنی پڑے گی 5% تو کرنی پڑے گی مجبوری میں اور کرنی پڑے گی 5% تقلید کرنی پڑے گی یہ جو آج, آج کے مسائل ہیں آج پچان کیا ہے تقلید کرنی پڑے گی 5% نہیں اگر علماء آپ کو حدیث سنائیں تو کیوں تقلید کرنی پڑے گی بھائی اگر عالم آپ کو حدیث سنائیں تو کیوں تقلید کرنی پڑے گی آپ مجھے بتاؤ نہیں <تصفح> ایک بات ہے اگر حدیث میں بھی وہ جیسے کہ آج کے دور میں نطفہ جو ہے نا نکال کے ماں کے پیٹ میں سرم میں مچھایا گیا تو اگر آپ کو سنائے ہیں یہ میں حدیث آپ کو سناؤں حدیث آپ کو سناؤں حلال ان بین و حرام ان بین و شبہات ان بین ذالک کہ حلال بین ہے حرام بین ہے اور اس کے درمیان شبہات ہیں شبہات سے بچو یہ تمام پہ واجب ہے کہ شبہات سے بچو ایک ایسی چیز ہے جو حدیث میں نہیں آئی ہیں اور اللہ اہل علیہ السلام کا حکم ہے کہ ایسی چیز جو شبہ ہو حرام کے جیسا حرام جیسا لگتا ہو اس سے بچا کرو تو پھر یہ آپ کو سمجھ نہیں آئی ختم بات, ختم بات ختم بات تو آپ ابھی ایک لمحے میں آپ کو سمجھ آئی نا اس طرح عادی تو بہت زیادہ کہ جو اہل بیت علیہ السلام نے بتایا ہمیں کہ ایسی باتیں ہیں جو آپ کو نہیں پہنچی ہوں گی نہیں پہنچی ہوں گی ان میں آپ دیکھ لو اگر ایسی چیز ہے جو اس میں شبہات ہیں ان سے بچا کر شبح سے مراد یعنی حرام کے حرام جیسا ہے ان کی حرمت پہ ہمارے پاس دلیل نہیں ہے لیکن وہ بالکل حرام جیسا ہے ٹھیک ہے نا تو ایسی چیزوں پہ بچا کرو ایسی چیزوں سے ہاں اپنے آپ کو حفظ کیا کرو تو آپ کو یہ سمجھ آ اگر آگے تو آپ مجھے بتاؤ کہ تقلید کی کیوں ضرورت ہے تقلید کرنی پڑے گی دیکھیں تقلید آپ اس لیے کرتے ہیں تقلید آپ اس لیے کرتے ہیں کہ علماء اپنے فرائض انجام نہیں دیتے علماء کہتے ہیں علماء کو حدیث نہیں آتی وہ آپ کو حدیث نہیں سنا سکتے کہ مثلا آپ نے مثلا آپ نے وضو پڑھنا ہے وہ وضو کرنا ہے امام صادق علیہ السلام کس طرح وضو لیتے تھے مستحبات وضو کیا ہیں حدیث میں وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے ٹھیک ہے نا تو ان کو تو صرف فتوی یاد ہیں ہاں تو اگر یہ آپ کی آپ کے آپ کا قصور نہیں ہے یہ سب علماء کا ہے مراجے کا ہے کہ وہ ہمارے نوجوانوں کو طالب علموں کو علم نہیں دیتے وہ ان کو جہل دیتے ہیں اپنے فتوی سکھاتے ہیں حدیث نہیں سکھاتے تو اس لیے اس لیے آپ کہتے ہیں ہم کیسے تخلیق کریں وہ, مراع... وہ علماء بھی آتے ہیں نا آپ کے شہر میں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ کیسے حدیث پہ عمل کروں گے حدیث ہمیں بھی نہیں آتی تو ختم بات یہ ہے حقیقت یہ ہے اگر علماء حدیث پڑھیں حدیث سکھائیں تو بل بہت بہت کی کیا ضرورت ہے تقلید اگر صحیح ہوتی تو بیت علیہ السلام اس کا حکم دے دیتے ٹھیک ہے نا بھائی اوکے خدا حافظ جی جی ایک ایک سوال ایک سوال کافی ہے کافی دوسروں کو بھی بھاری دو نا بھائی ایک سے یہ جو حدیث ہے کہ جب دجال ظہور کر جب دجال آئیں گے ٹھیک ہے نا تو دجال جو ہے نا مدینہ میں اور مکہ کے علاوہ ہر جگہ آئیں گے کیا وہ نجف میں بھی آ جائیں گے اور کربلا میں بھی آ جائیں گے مجھے نہیں دجال جو ذہن میں شاید آ جائیں مجھے نہیں معلوم اب بھی اب کم ہے کیا اب دجال سے بدتر مکے میں بھی ہیں مدینہ میں بھی ہیں دجال سے بدتر وہاں پہ مکے میں بھی مدینہ میں بھی نجف میں بھی سب جگہ پہ ہیں دجال آپ کے جو علماء ہیں علماء اسو ہیں یہ دجال سے بدتر ہیں ان کے سامنے کے اوکے okay? no. علماء اکرام جو ہیں جو بدعتی عالم ہیں یہ دجال کے بھائی تو ہیں دجال کے. <laughs> دجال کے کے وہ کیا بولتے ہیں اردو میں کیا چڑواں بھائی یہ دجال ہی تو ہیں جو اہل بیت علیہ السلام کے طریق سے منحرف ہے اور منحرف باتیں آپ کو سکھاتا ہے وہ دجال ہی تو ہے سلام علیکم بات ना کرو بھائی ہاں جی جناب وعلیکم السلام علیکم حیدر بول رہا ہوں کہاں سے کال کر رہے ہیں ممبئی سے انڈیا سے ممبئی سے ممبئی بمبئی بمبئی سے بات کرو بھائی جی بامبے سے بامبے میرا سوال امام زمانہ تھوڑا اولاد یا ان کی وائف مطلب وہ حدیث روایات میں نہیں ہے بھائی کہ ان کے اولاد ان کے متعلق کیونکہ وہ غیبت میں ہیں ہاں ہمیں نہیں معلوم ان کے اولاد کہاں پر ہیں کس طرح ہیں وہ اللہ جانتا ہے اس کو ہم نہیں جانتے ٹھیک ہے جی سر السلام علیکم بات کرو بھائی جی وعلیکم السلام کیسے ہیں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ کیا حکم تو پہلے تو یہ کہ آج کے دن کی مناسبت سے ایک جملہ یہ کہ جو امام علیہ السلام کی غیبت پہ سوال کرتے ہیں اور حیرت میں ہیں وہ ان کے مقتدی یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی اتنی طویل رابطے بالکل بھی متعجب نہیں ہوتے انہیں تو یہ ہوگا صحیح دوسرے سوال میرا یہ تھا کہ یہ جو عریضہ ڈالنا اس کی روایات اور حکام تھوڑی ابھی وہ مفاتی میں ہے نا مفاتی الجنان میں اس کی روایت ہے مفاتی, مفاتی الجنان میں آپ کھول کے دیکھیں کہ امام علیہ السلام کو اگر عریضہ لکھنا تو کیسے لکھنا لکھا جاتا ہے اس کو عریضہ لکھ لکھ کے اس کو کس طرح پانی میں ڈال دیں بہتے ہوئے پانی میں ڈال دیں وہ اس کی حدیث ہے ٹھیک ہے نا جی اور یہ فاتح الجنان ہے آپ کے پاس یہ نہیں ہے جی جی ہاں اس میں دیکھ لیں اس کی حدیث روایت سب موجود ہے اور کس طرح لکھنا چاہیے اس کے آداب سب وہاں پہ ہے اور یہ جو روایات ہیں اس کی یہ مستن ہے کیونکہ اس کچھ اعتراضات کا دکو کی جانب سے سے یا لوگوں نے کو چھوڑ دیں منحرف آدمی ہے بھائی ڈاکو کی کوئی اہمیت نہیں ہے وہ ایک مشتد آدمی ہے ہاں وہ ایک مشتد آدمی ہے منحرف آدمی ہے اعتراضات اب اس کے حدیث کے متعلق مجھے نہیں معلوم کہ یہی حدیث لیکن میں آپ کو کہہ دوں کہ ڈکو ایک منحرف دن دن آدمی دو ہے وہ بالکل ابن تیمیہ کے افکار سے وہ میں بالکل ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں اس کی کتاب بالکل ابن تیمیہ کے افکار سے بہت متاثر آدمی ہے وہ سے بہت جی متاثر جی ہے جی اس نے اپنی کتابیں لکھی ہیں اور تو اچھی طرح پتہ چلتا ہے کہ اس میں ابن تیمیہ کے افکار ہر جو اب اس نے خود ابن تیمیہ کی کتابیں پڑھی ہیں یا ابن تیمیہ کے جو فالوورز ہیں ان کی کتابیں بہت ہیں نا کی ان کی کتابوں کی بہت اس نے نقل کی ہے اور اس نے اپنی کتابوں میں منحرف لوگوں کی بہت تعریف کی ہے مجھے بہت عجب تعجب ہوا اب الفضل برقی ایک پاگل جیسا آدمی تھا اب الفضل برقی قب میں رہتا تھا وہ ایک پاگل سا ایسے آدمی تھا وہ وہ کبھی عمر ہی نہیں بنا لیکن وہ ایسے ہی کیونکہ پاگل مزاج تھا وہ اس وہ وہ شہرت طلب بھی تھا تو وہ اس نے مثلا وہ وہابیوں کی باتوں کو کبھی کبھی چھیڑتا تھا اس کی مثلا سوال اٹھاتا تھا لیکن وہ کبھی عمر ہی نہیں بنا وہ شیعہ علماء پہ مثلا علامہ میں جسی وغیرہ پہ اعتراض کرتا تھا تو اب وہ دیکھ کے وہ اپنی کتاب میں اس کی تعریف کرتا ہے اب ایسا شخص وہ تو اس کے انحراف میں تو کوئی شک ہی نہیں اوکے تھینک یو بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی خدا آپ کو جزائے خیر رکھے اور یہ لوگ جو ہیں نا مجھتحدی حضرات یہ حدیث وغیرہ کے بہت دشمن ہوتے ہیں ان کے یہ جو ہیں بس یہ ڈکو صاحب وہ کیا وہی ہوئی محسن حکیم انہی کے طریقے پر ہیں تو ان سے کوئی تعجب ہی نہیں ہے سلا سلام علیکم حکم کریں بھائی بہت مہربانی آپ کو ملے آج بہت مہربانی آپ خدا آپ کو جی میرا نام برہان ہے انڈیا سے بات کر رہا ہوں میرا ایک سوال تھا آپ سے گزشتہ آپ نے کسی پروگرام میں علی الحسن نقوی صاحب کا ایک آپ سے سوال مکالمہ چل رہا تھا جس میں آپ نے فرمایا کہ صحابہ کرام علی مردوان نے بادشاہت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد جو ایکسپینشن کیا ایلیفینٹ بنائی وہ صرف ایک حکم حکومتی بادشاہوں کا طریقہ تھا اور ایسا نہیں کرنے چاہیے تو میرا سوال آپ سے اللہ صاحب یہ ہے کہ جیسے صحابہ اکرام آپ کے بقول ان کو سب گھر میں بیٹھ جانا چاہیے تھا چوڑیا پہن کے اور کسی طرح کی ایکسپینشن نہیں کرنا چاہیے تو پھر رومن امپائر اور ہم نے نہیں کہا چوڑیا پہن کے گھر میں بیٹھ جانا ان کو وہی کرنا چاہیے تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ان کو حکم دیا تھا ان کو حکم دیا تھا کہ امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی اتباع کریں اگر وہ جہاد کرتے تو جہاد کرتے اگر وہ صلح کرتے تو صلح کرتے ان کو یہ کرنا چاہیے تھا ہم نے نہیں کہا وہ گھر میں تو مولا आ, علی علیہ السلام تو نے نے پھر پھر خلافت آپ کے بقول نہیں قبول میں تھے اگر اس وقت جو پرشین امپائر تھی اور رومن امپائر تھی وہ حملہ مسلمانوں پہ کر دیتے تو پھر صحابہ کرام کو تو کسی طرح کی فورس کو یونائٹ کرنا ہی پڑتا نا نہیں ہے صحابہ کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ امام بنے وہ وہ مسلمانوں کے امور چلائیں صحابہ کو حکم تھا کہ اتباع کریں اہل بیت عصمت علیہ السلام کی ٹھیک ہے نا بیت علیہم السلاۃ وسلام کے ہاتھ میں اگر حکومت آتی امیر المؤمنین علیہ السلاۃ وسلام جو شاہ مردان ہیں انا مدینۃ العلم علیہ البابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شبی ہیں اور وہ باب مدینۃ العلم ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انت بمنزلت انتمن من موسیٰ اگر وہ جس انداز سے وہ حکومت کرتے مسلمان ان کی بات مانتے ہیں ان سے اختلاف نہ کرتے تو ہمیں ب... نہیں معلوم کہ وہ کس طرح ایران والوں کے ساتھ کس طرح پیش آتے شام والوں کے کیونکہ ہمیں نہیں معلوم یہ واقع نہیں ہوا تو ہم حد سے نہیں کر سکتے اسٹیمیٹ نہیں کر سکتے لیکن ہمیں یہ یقین ہے کہ جو بھی کرتے وہ صحیح کرتے کسی پہ ظلم نہیں کرتے ہاں مسلم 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 مسلمان چلے گئے نا الیگزینڈریا میں اب جو دیکھیں تاریخ عمر بن خطاب نے حکم دیا کہ الیگزینڈریا کے لائبریری کو جلا دو اتنی بڑی لائبریری تھی دنیا کی سب سے بڑی لائبریری تھی یہ مسلمانوں کی جنایت ہے خیانت ہے کہ انہوں نے کلچر کے خلاف علم کے خلاف ایک چور قبیلہ ایک بالکل جاہل لوگ گئے ہوں دنیا کے سب سے بڑی لائبریری ان کو ملی ان کو بلا وجہ جلا دیا ان کو جلا کے راگ کر دیا اب دیکھ ابھی تک آج تک مغربی دنیا میں اس بات پہ بہت غصہ ہے کہ الیگزینڈریا اسکندریا کی جو لائبریری تھی وہ دنیا کے سب سے بہترین وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں ہزاروں پرانے مخطوطات تھے ان کو کیوں جلایا تم لوگوں نے مسلمانوں نے تو اتنے بھائی اگر وہاں پہ جو اسلام پھیل جاتا نا فرقے نہ بنتے یہ اسلام جو پہلا ہے یہ تو بالکل قرآن بھی ناقص سنت بھی ناقص اور فرقے ہی فرقے ہر طرف فرقے ہی فرقہ تو اگر اہل بیت علیہ الصلاۃ وسلم کی بات مانتے تو ہمیں نہیں معلوم کہ وہاں پہ جنگ ہوتا یا سلح ہوتا سلح کے ذریعے اسلام پھیل جاتا ہمیں نہیں معلوم لیکن جو کچھ بھی ہوتا نا وہ بہترین طریقے سے ہوتا بہترین طریقے سے ہوتا جس طرح جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود اگر زندہ ہوتے ہیں مثلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت ہوئی ہے سنہ گیارہ ہجری میں اگر وہ فرض کریں سنہ پچاس تک زندہ رہتے اللہ تعالیٰ ان کو مزید پچاس چالیس سال عمر دے دیتے تو اسلام کس طرح پھیل دیتے ہیں ان کے معجزات لوگ دیتے اخلاق حسنہ دیکھتے اسلام کہاں کہاں تک پھیل جاتا ہمیں نہیں معلوم لیکن اگر ہوتا تو مجھے یقین ہے کہ نہ فرقے بنتے اور نہ زلالت ہوتی دنیا میں یعنی گمراہی نہیں ہوتی دنیا میں اور ہر طرف برکات ہی برکات ہوتے ہیں ٹھیک ہے نا تو مطلب okay. میں اس سے یہ رزلٹ لوں کہ آپ, کے آپ, مطلب خلاف ہے. مطلب جیسے آپ کہہ رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جانا چاہیے میں اردو زبان میں کہہ رہا ہوں اپنی فکر کو کھولیں میں مسلمانوں کو بیٹھ جانا چاہیے تھا یا مسلمانوں <سلام> کو کھڑا ہونا چاہیے تھا ان کو وہی کرنا چاہیے تھا جو ان کا امام ان کو فرما رہا ہے امام کون ہے ابو بکر نہیں امام ان کا کون ہے سید المسلمین امیر السلام ان کو وہی کرنا چاہیے تھا انہوں نے مسلمانوں نے یہ نہیں کیا مسلمانوں نے ایک دوسرے شخص کو اپنا امام بنا دیا اور پھر وہی ہوا جو کچھ ہوا تھا آپ تاریخ آپ کے سامنے ٹھیک ہے نا اگر اگر اس شخص کو اس شخص کی اتباع کرتے ہیں جس کو اللہ نے خلیفہ بنایا جس نے اللہ جس کو اللہ نے امام بنایا جس کے سینے میں کسی علم کی کمی نہیں ہے اس شخص کو بناتے تو لازمی بات ہے ہر طرف سے برکات ہی برکات اور نور ہی نور کا اب انہوں نے ایک ایسے شخص کو بنایا ہے جس کو تیمم تک نہیں تھی تک عمر کو نہیں آتی اب, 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 اب آپ نے کتابوں میں ہیں. تو آپ خود بتائیے خود بتائیے اور آج جو ہے اسلام جو ہے اسلام کیا, اسلام کیا چیز ہے اسلام آپ مغربی دنیا سے پوچھیں نا اسلام جب اسلام نافذ ہوتی ہے تو کیا بنتا ہے طالبان بنتا ہے آپ خود دیکھو اسلام جب واقع یہ طالبان اسلام نافذ کرنے کے چکر میں تھے نا اسلام جب نافذ ہوتا تو کیا بنتا ہے داعش بنتا ہے وہ داعش والے سے آپ وہ سب علمات تھے داعش والے سب عالم تھے وہ وہی چیز جو فقہ میں لکھا ہے لکھا ہے وہی اسی کو نافذ کر رہے تھے ایک ایسی چیز بن جاتی ہے جو لہری صاحب وہ تو ایک آج کے دور میں نہیں سمجھے نا لہری صاحب لہری صاحب وہ تو آج کے دور سنیے. میں لوگوں نے مسلمانوں نے غلط اس کی تشریح کر لی نا لیکن اس سے پہلے بھی بہت خلافتیں گھریس بھی خلافت ہو گئی اس کے بعد اباس خلافت ہو گئی تو گولڈن ایج تک پہنچے مسلمان تو آپ بول رہے ہیں غلط فہمی آپ کو کچھ پتہ نہیں اس کو گولڈن ایج سمجھ رہے ہیں تو وہی چیز جو اسلام نافذ کی گئی وہ بہت بھیانک چیز اب مسلمان شرمندہ ہیں واقعی مسلمان اسلام کو نافذ نہیں کر سکتے آپ کے پاکستان میں اسلام نافذ نہیں ہو سکتی اسلام نافذ کریں تو ایک ایسی چیز بن جائیں کہ بھئی دنیا والے لانت کریں ٹھیک ہے نا تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ گولڈن ایج تھا اب پہلے صحیح اسلام نافذ ہو, اب غلط اسلام بالکل وہی اسلام جو بنی عباس نافذ کرتے تھے بنی امیہ نافذ کرتے تھے وہی اسلام کو آپ کے داعش والوں نے نافذ کیا طالبان والوں نے نافذ کیا وہی اسلام نافذ کیا لوگوں نے تو آپ یہ نہ کہیں کہ وہ غلط وہ اور اسلام تھا یہ اور اسلام ہے نہیں آپ بالکل وہی جو خلافت کے احکام ہیں حدود ہیں وغیرہ انہوں نے نافذ کیا وہ یہ طریقہ کار ہے بھائی اب آپ کہتے ہیں وہ گولڈن ایج تھا بھائی آپ اس زمانے میں اگر ہوتے ہیں نا آپ کے ساتھ آپ کو وہاں سے اگر دیکھتے کہ مسلمان کتنی ظلم کر رہے ہیں ہر جگہ پہ جا کے وہاں پہ عورتیں اٹھا کے لے کے جاؤ مردوں کو ذبح کر دو ان کا مال لے کے جاؤ یہ تمہارے لیے گولڈن ایج ہے کیونکہ تمہارے ذہن میں جو کچھ بٹایا گیا ہے بنی عباس بنی امیہ کے متعلق وہ تمہارے اب بنی عباس بنی امیہ نے مدینے میں مدینے میں کتنے خونیں بہائیں خون کی ندیاں بنائی بہائی ہیں وہ لوگ تم بھول جاتے ہو تم اس کو گولڈن ایج کہتے ہو اس لحاظ سے کہ جی ہاں ایک امپائر تھا بہت طاقتور امپائر تھا اس لحاظ سے ہم مانتے ہیں مانتے ہیں یہ امپائر آتے جاتے ہیں یہ صرف مسلمانوں کے پاس نہیں تھا اس کے بعد بھی بھائی اگر آپ جائیں نا مغل لوگوں سے پوچھیں مغلستان میں منگولیا میں جائیں تو وہ کہیں گے کہ چنگیز خان کی حکومت وہ ایک گولڈن ایج تھا آپ جائیں ازبکستان والوں کو جائیں وہ کہیں گے تیمور لنگ کا جو حکومت ہے وہ ایک گولڈن ایج تھا کیونکہ فتوحات ان کو حاصل ہوئی اب ان سے پرواہ نہیں ہے کہ تیمور لنگ جو تھا ایک ظالم آدمی تھا چنگیز خان ظالم آدمی تھا اس سے اس کو پرواہ نہیں ہے آپ اسلام کے لحاظ سے دیکھیں نا اسلام کے لحاظ سے دیکھیں کہ اس کیا وہی اسلام وہی ہے کہ متوکل عباسی کے حرم میں چار ہزار چار ہزار عورتیں تھیں وہ سب سے وہ کرتا تھا

جی جناب السلام علیکم. علیکم علیکم السلام بات, بات کرو جناب جناب دراصل میں ایک طالب علم ہوں تو اس لحاظ سے ایک بندے سے میرا بات ہو رہی تھی جی تو اس نے مجھے سوال کیا تھا کہ آپ لوگ کہتے ہو کہ جناب ابو بکر اور عمر عثمان نے ان لوگوں نے للالت پر انتے انہوں نے جناب فاطمہ زہرا السلام اسلام علیہ کا حق کھایا تھا تو جب امام امام علی علیہ السلط والسلام کو خلافت ملی تو امام علی علیہ السلط والسلام نے واپس کیوں نہیں لی وہ اس کے اوپر اگر آپ مجھے تھوڑا سا گائیڈ کر دیں اسی لیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فتح مکہ کے وقت مکہ گئے تھے تو انہوں نے اپنا گھر واپس نہیں لیا ٹھیک ہے نا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکلے تھے تو ان کے گھر پہ قبضہ ہوا تھا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس مکہ انہوں نے فتح کی اپنا گھر انہوں نے واپس نہیں لیا بخاری میں بھی لکھا ہے مسلم میں بھی لکھا ہے۔ ٹھیک ہے نا واپس نہیں لیا انہوں نے ٹھیک سمجھ میں آئی نا بات آپ نے اب وہ گھر کیا ठीक. پیغمبر کا حق نہیں تھا ہاں حق تھا۔ حق تھا اگر چاہتے تو لے لیتے لیکن انہوں نے ایراض کیا ایراض کیا اس بات سے ٹھیک ہے نا اب ایک شخص حضرت امیر المومنین علیہ صلاحۃ وسلم کی زوجہ ہیں حضرت زہرا سلام اللہ علیہ شہید شہید دنیا سے گئی ہیں، ناراض گئی ہیں ان کا حق غصب کیا گیا اب وہ دنیا سے چلی گئی ہیں اب پاور آتا ہے امیر المومنین علیہ صلاحۃ وسلم کے ہاتھ میں اگر وہ اعراض کرتے ہیں اس بات سے کہ یہ لے لیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کا حق نہیں بنتا تھا حق نہیں بنتا تھا ہمارے احادیث میں ہیں بہت ساری وجوہات بیان کی گئی ہمارے احادیث میں ایک وجہ یہی بتایا گیا ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کہ جب وہ فتح مکہ کے وقت ان کے وہاں پاس پاور آیا ہے کہ اپنا حق زبردستی لے سکتے ہیں انہوں نے اعراض کیا نہیں لیا اعراض کیا اسی طرح امیر عظم علیہ صلاح وسلم ان کے پاس پاور آ گیا وہ لے سکتے ہیں انہوں نے اعراض کیا اس کا اس کا مطلب نہیں بنتا اس کا حق ہے ان کا حق نہیں بنتا اسی طرح جو, جو ظالم تھا جو جس نے چوری کیا جس نے غزب کیا وہ دنیا سے گیا ہے اور جو مظلومہ ہے جس کا حق چھینا گیا ہے وہ بھی دنیا سے گئی ہیں ٹھیک ہے نا دونوں اللہ کے پاس اللہ دونوں سے حساب لے گا تو اس کو اگر وہ چھوڑ دیں چھوڑ دیں قیامت کے محاکمے کے لیے تو یہ تو زیادہ بہتر ہے یہ تو زیادہ بہتر ہے کہ ظالم بھی دنیا سے گیا اگر ظالم زندہ ہوتا ہے جس نے چوری کیا جس نے غصب کیا تو اور بات وہ تو دنیا سے گیا ہے اور جو مظلومہ ہیں جس جو صاحب حق ہیں وہ بھی دنیا سے گئی ہیں وہ بھی دنیا سے گئی ہیں اگر اس کو چھوڑ دیں ان اللہ تعالیٰ کے محکمے کے لیے تو اور بہتر بات ٹھیک ہے نا مزید اس کے کہ امیر المؤمنین علیہ صلاحات وسلام جب حکومت ان کے ہاتھ میں آئی تھی تو وہاں پہ وہاں پہ حالت کیا تھی حالت اس طرح تھی کہ وہاں پہ فوراً بغاوتیں شروع ہو گئی نا عائشہ نے فوراً بغاوت کی معاویہ نے بغاوت کی وہاں پہ سب جنگ ہی کا اور شورش کا زمانہ تھا کوئی اتنا امن و امان کا زمانہ نہیں تھا اوکے جی جی علیہ والسلام جی جناب السلام سلام علیکم بات کریں بھائی اسلام علیکم علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام اللہ بھائی صاحب کیسے خیریت سے آپ ٹھیک ہیں باٮٔے شکر الحمدللہ مولا کا کرم مولاک بڑا کرم بڑا کرم بڑا کرم اچھا حسن بیٹے آپ میں آپ کے عمر میں بہت بڑا ہوں آٹھ سال عنایت کر میں ایک بات کھل کے کہنا چاہتا ہوں کہ جس کو اہل بیس سے محبت نہیں ہے اس کو نہ قرآن سمجھ آتا ہے نہ دین سمجھ آتا ہے وہ بالکل گمراہی میں چلا جاتا ہے بلکل نہیں سمجھ آتا بھلے کتنا بڑا ڈاکٹری کیوں نہ آپ سے سوال کیا تھا شجرہ مالونہ کے بارے میں جس کو انہوں نے بریکٹ میں کا درخت لکھ دیا ہے قرآن مجید میں اگر یہ بنی امیہ لکھ دیتے تو بات ختم نہ ہو جاتی نمبر ایک اسی طرح شجرت الخل آدم علیہ السلام کی خواہش کو انہوں نے گناہ قرار دے دیا ہے وہ آیت نمبر میں ایک سو بیس نمبر آیت ہے شجرت الخل یعنی آدم کو جو شیطان نے ڈالا تھا وہ شجرت الخلد کا ڈالا تھا ایک دہمی نصب کا دہمی اکثر کا لالچ دیا تھا اور جس کے پاس ملک لا یبلا تھا دہمی بادشاہ نمبر ایک اور اس کے بعد میں آپ کو صورت کی پینسٹھ نمبر آیت پہ لے جاؤں گا جہاں پہ جناب خضر علیہ السلام کی تباہ کر رہے ہیں موسا السلام اس میں لفظ اللہ پاک نے استعمال کیا ہے موسا نے پایا ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ ایک بندہ تو جناب خضر علیہ السلام ابھی تک زندہ ہے باقی بندے کدھر ہیں اسی امام ایمان بالغیب باقی بندے آپ بتا دیں تو باقی بندوں میں کون ہے ایسے بندے جو علم والے اور جب میں نے نور سکلین میں دیکھا اس عید کی تشریح میں تو ہمارے پانچویں یا چھٹے امام فرما رہے ہیں ایک بیٹھا بیٹھے خانہ کعبہ میں اور اسے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ادھر جسوس تو نہیں حکومتی بیٹھ ایک اصحابی نے یہ سوال کیا تھا اس عید کے بارے میں اس نے کہا جی کوئی نہیں ہے امام کی مظلومیت دیکھیں کہ علم کیسے پھیلنے دیا انہوں نے کہا کہ اس کے پاس مستقبل کا علم تھا اور حال کی حجت موسا علیہ السلام تھی اس وقت اور ہمارے پاس ماضی کا بھی علم ہے حال کا بھی علم ہے اور مستقبل کا بھی علم یہ معنی میں بے معنی یا بریکٹ جو ملا کا ہے جہاں پہ کھانا چاہتا ہے کھا جاتا ہے انورید اللہ یوٹیوب پہ معنی سنے تو وہ جمپ مار جاتے ہیں جمع ہی نہیں کرتے

اوکے یہ مخالفین بھی آ رہے ہیں اس لیے کال کیا تھا تازی نہیں آپ کو سنا ہے السلام علیکم بات کر رہے بھائی السلام علیکم جی بھائی وعلیکم السلام میرا نام ڈاکٹر عامر ہے اور میں یو پی سے بات کر رہا ہوں کیا حال چال ہے خیریت سے ہیں الحمدللہ آ, الحمدللہ الحمد آپ آ, ہمارے زمانے کے روات حدیث میں سے ہیں مجھے بڑی خوشی ہے اس م. پہ اس لحاظ سے میں چاہوں گا کہ آپ یہ مطلب نماز روزہ زکوٰۃ ہومس <تصح> اس پر کوئی سیشنز رکھیں آ, تاکہ ہمیں احادیث کا پتہ لگے ان کے بارے میں انشاءاللہ انشاءاللہ اس میں ٹائم بہت لگتا ہے ابھی ہم چاہتے ہیں میرے بھائی اگر آپ لوگ ہمارے ساتھ دیں تو میری نیت یہی ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسا آن لائن انسٹیٹیوٹ بنا دوں کہ جہاں بھی مسلمان رہتے ہیں شیعہ رہتے ہیں وہ دین کی تعلیم اہل بیت علیہ السلام نے جس طرح کہا ہے نا تاریخ اسلام اور اسی طرح حلال حرام کے مسائل ہمارے نوجوان احادیث کے روح سے سیکھیں جیسے آل محمد علیہم صلاحت وسلام نے فرمایا تو میں چاہتا ہوں کہ ایسا ایسا ایک انسٹیٹیوٹ ہو کہ اس میں آپ کے لیے کورسز پیش کیے جائیں آپ کے نوجوانوں کے لیے پیش کیے جائیں کہ یہ کورسز دو سال تین سال اگر آپ فالو کریں تو آپ ان سب چیزوں میں آپ کو واقفیت ہو واقفیت ہو یہ بہت اچھا م... ہوگا ہاں آ... تو اس کام کے لیے میرے عزیزوں بھی میری نیت میں ہے لیکن اس کام کے لیے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم یعنی اس میں ہم... ہمیں یہ چھوٹا کام نہیں ہے اور اس کے لیے ہمیں مستقل مستقل طور پر چار پانچ چھ آدمی اس میں امپلائیز کی ضرورت ہے کم از کم اس چیز کو چلانے हुँ. हुँ. اس کے لیے می... میرے بات سنو نا آپ کو کو اس کی پرواہ ہی نہیں ہے چلے حکم کرو مزید نہیں نہیں پرواہ ہے کیوں نہیں آپ سنائیں پلیز دیکھیں اگر یہ, یہ جو اگر دیکھیں اب ہمارے شیعہ لوگ ایسے ہماری قوم ایسے سوئی ہوئی قوم ہے نا ان کے مقدر کن کے ہاتھ میں چوروں کے ہاتھ میں ان کے مقدر ان لوگوں کے ہاتھ میں جو ان کو بیت علیہ السلام کے راستے کے ڈاکو ہیں وہ وہ ان کو اور طرف لے کے جا رہے ہیں ان کی مقدر ان لوگوں کے ہاتھ میں تو ہماری قوم اس بات کو نہیں سوچتی ہم حوضِ علمیہ سے آپ یہ امید نہ رکھیں میرے بھائیوں کہ آپ کے نوجوانوں کو وہ دینی تعلیم دے دیں یہ کبھی امید نہیں رکھنا آپ یہی خوش رہیں کہ اگر کوئی طالب علم جاتا ہے پاکستان سے اٹھ کے حوضۂ علم واپس آتا ہے تو وہ مسلمان واپس آتا ہے زامبی بن کے واپس نہیں آتا برین واش زامبی اکثر برین واش زامبی بن کے آتے ہیں لیکن آپ ان سے دین کی باتیں سنیں سیکھیں حوضۂ کے علماء سے یہ یہ آپ کو نہیں ملے گا بھائی ہاں مجالس ملیں گی مجالس میں ففٹی صحیح ہوتا ہے ففٹی پرسنٹ باطل ہوتا ہے یہ ملتا رہے گا آپ کا احیا نہیں ہوگا آپ کو دین کی بات جو اہلب علیہ مصراۃۃسلم کے احادیث ہیں یہ آپ کو نہیں ملیں گی ہم چاہتے ہیں کہ ایک ایسا انسٹیٹیوٹ بنا دیں ہم کہ دنیا کے کونے کونے میں جو لوگ ہیں وہ سیکھنا چاہتے ہیں ان کو مختلف کورسز نماز کا کورس ہو وضو کا کورس ہو مصنفہ ہو اسی طرح تہارت کا کورس ہو کن روزے کا کورس ہو پھر اسی طرح تاریخ اسلام کا کورس ہو متعین کا کورس ہو شہابیت کی شبہات کے کورسز ہوں یہ اس طرح ہمارے نوجوانوں کی تربیت ہوگی اور اگلے والے نسلوں سالوں سال کے لیے آپ کے آپ کی مذہب کی جو ہے بقا کے لیے ایسے مبلغی مبلغ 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 نسل تربیت ہوگی جو دین کے زندہ کرے گی تو اس کام کے لیے میرے عزیز اس کام کو کھولنے کرنے کے لیے دیکھیں ہر, ہر یہ میں بہت معذرت کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ یہ کام ایسی چیزیں ہیں کہ ان کے لیے ہیں ان کے لیے ہمیں پانچ چھ سات آٹھ نو دس آدمی ویب سائٹ چلانے کے لیے دو تین ایکسپرٹس کی ضرورت ہے پھر لوگوں کی کورسز بنانے کے لیے اسٹوڈیو بنانے کے لیے سب اس میں باتوں میں اس باتوں میں خرچے ہوتے ہیں اور آپ لوگ ایسے لوگ ہیں ہمارے ناظرین اکرام جو ہیں نا اور شیعہ حضرات جو ہے میں کیا عرض کروں کہ وہ وہ کیا عرض کریں بھائی یہی اسٹوڈیو جو ہے بند ہو رہا ہے اب مزید اس سے آگے بڑھانے کی بڑھنے کی بات کیا کریں اب مزید آپ بولو ڈاکٹر صاحب کیا حکم ہے نہیں اس میں آپ ضرور ہم آپ کی مدد کریں گے اور اس لیے ہم آپ سے وہ بھی پوچھ رہے تھے کہ آپ کے مصارف بھی بتا دیں اور تاکہ ہم آپ کی ہیلپ بھی کر سکیں اس لیے آپ گا آپ میں اگلے ہفتے اگلے ہفتے ایک دو مزید اسپیچ دوں گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا ٹھیک ہے نا ضرور اچھا میرا آپ سے دو سوال ہیں ایک یہ کہ جو واقعہ ہے جی ایک یہ جو ہے واقعہ اقبا میں یہ جو بارہ منافقین کے نام ہیں میں اس دن سلیم بن قیس کی بک پڑھ رہا تھا اس میں کہتے ہیں پانچ اصحاب صحیف ہیں جنہوں نے خانہ کعبہ میں قسم کھائی تھی پانچ اصحاب شع ہیں اور دو عمر و آس اور معاویہ الانت اللہ ہیں تو ان میں سے جو اصحاب شعراء میں پانچ ہیں اس میں میں تھوڑا ہوں کیا یہ وہی ہیں جو عمر نے بنائے تھے کیونکہ اس میں سے ایک دوسرے

چینج ہو گیا ٹھیک ہے نا اب اس زمانے میں اس نے کیا یہ حرکت کی تھی تو مجھے اب وہ دیکھنا ہوگا کہ وہ آپ اچھا وہ حدیث مجھے دیکھنا ہوگا اس پہ غور کرنا ہوگا آپ آپ حدیث آپ نے دیکھے نا آپ نے صرف اصحاب شورا کا پوچھا میں نے بتایا آپ کو اصحاب شعرا یہ جی جی اچھا ٹھیک ہے کیونکہ میں اس پہ وہ تھوڑا کنفیوز تھا اچھا میرا دوسرا کوششن یہ ہے کہ یہ مجھے انصار جو تھے یہ تو بہت زیادہ رسول وسلم کے مغلث تھے تو مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ کی کیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ پڑا تھا اور انہوں نے وہ سکیفہ منعقد کیا یہ سب مخلص نہیں تھا نا وہی وہی تو ہے قرآن مجید میں وہ من اہل المدینہ تمرد علی النفاق اور اس کے علاوہ قرآن مجید میں بہت سارے آیات ہیں کہ انصار کی مذمت میں یا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفرو فی سبیل اللہ اتاقلتم الى الارض اے ایمان والو تجھے کیا ہو گیا ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں حکم دیتے ہیں کہ جہاد کے لئے نکلو تم باری ہو جاتے ہو زمین پہ گر جاتے ہو کیونکہ انصار انصار نے شروع سے دیکھیں مکے والوں نے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال دیا وہاں سے جی کو قتل کرنے لگے تو ان کا جو اپنا قوم تھا اپنا قبیلہ تھا جو اپنے رشتے دار تھے ٹھیک ہے نا مکے والے انہوں نے تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ذبح کرنے کے فکر میں تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ہجرت کر کے آ مدینے میں مدینے والے لوگوں نے پناہ دی اور خدمت بھی کیا اس طرح نہیں تھا کہ سب مخلص تھے اس میں مخلص حضرات بھی تھے اور غیر مخلص بھی تھے لیکن بعد میں جو جنگیں ہوئی ہیں جنگیں جو ہوئی ہیں اس میں مکے والے ہمیشہ وہاں سے لشکر لے کے آتے تھے مکے سے اور بعد میں بعد میں جب مسلمانوں کی تعداد بڑی ہے تو وہ دوسرے قبائل سے بھی مدد لینے کے لیے لشکر لے کے آتے تھے لے کے آتے تھے مدینہ پہ حملہ کرنے کے لیے تو ان ان جنگوں میں ان جنگوں میں جن لوگوں نے دفاع کیا اسلام کا اس میں سب سے پہلے تو امیر المین علیہ السلام ہیں انہوں نے ہر جنگ میں پوری طرح کفار کے جتنے ہی روز تھے وہ قتل کرتے تھے ان کو جہنم بیچتے تھے اس کے علاوہ انصار نے بھی انصار نے بھی کافی مدد کیا انصار والوں نے انہوں نے بھی مدد کیا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ عرب کے مختلف قبائل جو تھے اور بالخصوص مکے والے وہ مدینے والوں سے اس کی شدید دشمنی تھی سب سے پہلے دشمنی جو تھی امیر المومنین علیہ السلام سے کیونکہ خون کا مسئلہ ہے کسی کا چاچا مر گیا کسی کا بابا مر گیا کسی کا دادا مر گیا کسی کا سسر کسی کا بڑا بھائی قتل ہوا ہے ٹھیک ہے تو وہاں پہ ان کو خون کا جو وہ عرب وہ عرب بہت کینہ دل قوم ہے آج تک اسی طرح اگر کسی عرب کے دل میں ابھی ابھی عجیب خاصیت ہے عربوں میں مثلا ہم اور آپ ہیں نا ہمارے دل میں اس طرح نہیں ہے اگر کوئی بات ہوئی تو ہم بھول جاتے ہیں بھائی کوئی غلطی ہوئی تو ایک ہفتے دو ہفتے عرب جو ہے اس طرح نہیں ہے عرب آج تک جو ہے عربوں کے درمیان عربوں کے خواص اور ان کے جو, جو سائیکولوجی وہ بہت ڈفرینٹ ہے دوسرے قوموں سے آج بھی اسی طرح ہیں اگر ایک دفعہ ایک بات پہ ناراض ہو جائیں پھر وہ سالوں تک ناراضگی کو نہیں بولتے وہ وہ, وہ ہمیشہ ناراض رہیں گے آپ سے پھر اللہ جو ہے وہ جبری لا کے ان کے دل کو صاف کر دیں تو یہ عرب اس زمانے میں اس بات پہ کسی کا خون بہا یہ تو وہ تو فراموش تو نہیں کرتے اور یہ مدینے والے یہ بھی تو عرب تھے ان کو پتہ ہے اپنی حالت کا کیا اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے ہیں تو اب یہاں پہ ایک سیاست ہو چکی ہے یہاں پہ ایک ایک منصوبہ بن چکا ہے کہ بنی ہاشم کو خلافت نہیں دینا ہم نے کیونکہ ان کو تو پتہ تھا کہ صحابہ نے وہ چار پانچ جو آدمی ہیں ابو بکر عمر عثمان ابو عید سالم مولا اللہفہ ان لوگوں نے آپس میں تہیہ کر رکھا ہے ابو سفیان بھی ان کے ساتھ ہے کہ خلافت ہم نے لینی ہے خلافت ان بنی ہاشم کو نہیں دینا تو ان کو پتہ ہے اب اگر خلافت جو ہے کس کے ہاتھ میں چلے جائے خلافت چلے جائے قریش والوں کے ہاتھ میں اور ہوا بھی یہی تو انصار کی تو بہت سخت دشمنی ہے انصار کی تو بہت دشمنی ہے جس طرح بنی ہاشم کی دشمنی ہے قریش والوں سے اور دوسرے قبائل سے اسی طرح انصار کی بہت سخت دشمنی ہے ان سے خون ہوا ہے ان کو پتہ ہے ان کو پتا ہے اس لیے اس لیے وہ ثقیفۂ بنی ساحدہ میں جمع ہے ثقیفۂ بنی ساحدہ میں کس لیے جمع ہے اس لیے جمع ہے سمجھ آ رہی بات آپ کو وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ان کے لحاظ سے پولیٹیکل لحاظ سے ان کے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ ان کو ہے کہ خلافت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے شہید گئے ہیں ان کا موت مشکوک ہے انہوں نے جو حالات ہیں مدینے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بری طرح سے کوشش کر رہے ہیں کہ سب صحابہ کو مدینے سے نکال دیں سب کو موتا کی طرف بھیج دیں وہ صحابہ نہیں سن رہے صحابہ نہیں جا رہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لانت کرتے ہیں ان کو کہ جو بھی جو بھی جیش اسامہ میں من من جیش اُثہ اللہ لعنت کرے جو جیش اسامہ میں شامل ہو کر ابھی نہ نکلے جے اسامہ لشکر نکالو لیکن کوئی جا نہیں رہا انصار کو تو پتہ ہے کہ حالات بہت یہاں پہ حالات کیسے ہیں حالات بہت حساس ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں انہوں نے خبر بھی دی کہ میں دنیا سے جانے والا ہوں اور یہاں پہ صحابہ کا بھی وہ آپس آپس میں تہیا ہوا ہے کہ بنی ہاشم کو ہم نے حکومت نہیں دینے ان کو پتہ ہے انصار کو وہ تو اس پاگل تو نہیں ادھر ہی رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ با... بنی ہاشم سے بنی ہاشم سے عربوں کی کتنی دشمنی ہے بالخصوص امیر المؤمنین علیہ السلام سے کتنی حسادت ہے کتنا کینہ ہے کیونکہ انہوں نے ان کے خون بہائے ہیں ان کو تو پتہ ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں حکومت ان کو نہیں ملے گی حکومت اس کے بعد کس کو ملے گی حکومت اس کے بعد ملے گی قریش اور قریش کون ہے قریش ان کے خون کے پیاسے ہیں قریش انصار کے خون کے پیاسے ہیں بھائی قبائلی نظام ہے ان کے ہاتھ آ جائیں تو وہ بھولیں گے تو نہیں کہ تم نے ہمارے خون کیے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے ان کے لیے کہ اپنا تہیہ کر لیں بھائی تہیا کر لیں کہ ہمارا کیا ہوگا بھائی اگر خلافت اہل کو نہیں ملے گا تو قریش کو کیوں ملے ہم آ کے اپنے لیے حکومت بنا لیں سمجھ میں بات آپ کو جی اچھا اس لطیفہ میں زیادہ تر جیسے آپ نے کہا کہ منافق انصار کے منافق لوگ تھے جو رسول سلم کی وفات کے وقت مومن انصار تھے یہ کون کون تھے اور انہوں نے امام علی السلام کی نصرت کیوں نہیں کی امام کیوں نہیں مانا کتاب سلیحم میں آپ پڑھیے وہاں پہ لکھا ہے کتاب احتجاج میں پڑھیے کہ جن انصار نے مخالفت کی تھی اور جن اصحاب نے مخالفت کی تھی ابو بکر کے خلافت کی وہاں پہ نام لکھے ہیں انہوں نے انہوں نے ساتھ دیے تھے انہوں نے باتیں کی تھیں تقریر کی تھی وہ سب موجود ہیں وہاں پر اس کے علاوہ تاریخ تبری میں بھی موجود ہے اب اس کی تفصیل کہ کن لوگوں نے مخالفت کی تھی بعض لوگ مدینہ میں نہیں تھے بعض لوگ مدینہ سے باہر تھے اور بعض لوگ مدینہ میں تھے جنہوں نے مخالفت کی تھی وہاں پہ بھی اس کا ذکر ہے اوکے سلام علیکم بات کرو جناب ولیم مارک ولیم صاحب کہہ رہے ہیں اس طرح کام نہیں ہوتا اچھا کام اس طرح نہیں ہوتا کہ کوئی آن لائن ہمیں وعدہ کریں اور ہم اس کے وعدے کیوں عمل کریں جو اساسی کام جو ہوتا ہے نا ساسی کام اس شخص کے ساتھ ہوتا ہے جو ساتھ بیٹا ہو ساتھ بیٹا ہو وہ کام کرے اس کام پہ نظارت ہو اور وہ سالوں تک چلے اس طرح والنٹیر ورک کوئی والنٹیر بنتا ہے وہ ویب سائٹ بنائے گا والنٹیر ورک بیکار ورک ہوتا ہے جی جناب بات کریں یو کے والے السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا وعلیکم السلام میرا نام ظہیر ہے علی جناب کیا نام ہے ظہیر نام ہے میری آواز آ رہی ہے

علیہ السلام کی جو جو, جو امام مہدی السلام کی والدہ ماجدہ ذرا ان کے بارے میں ہاں ان وہ اللہ کی ان, ہاں ان کے حالات وہ تو بہار الانوار کتاب کمال الدین وغیرہ میں کافی تفصیل سے ان کے اوقات موجود ہیں ان کی اپنی زبانی موجود ہے وہ حضرت یوشا ابن نون کے نسل سے ہیں حضرت یوشا ابن نون کی نسل سے حضرت یوشا ابن نون حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کے جانشین ہیں ان کا خلیفہ ہے ان کا وسیع ہیں اور یہ موجودہ دور کے ٹرکی میں رہتے تھے اس وقت ٹرکی کا علاقہ جو تھا یہ ویسٹ ایسٹرن رومن امپائر کا حصہ تھا ایسٹرن رومن امپائر رومن امپائر دو قسم بنے تھے ایک ویسٹرن رومن امپائر جو روم میں تھا ایسٹرن رومن امپائر جو ٹرکی میں وسطنتیا وغیرہ ان کا مرکز تھا اور یہ لوگ گریک لوگ تھے زبان ان کی اس زمانے میں گریک تھا یہ سب علاقہ گریک لوگوں کا تھا شام کا علاقہ سب گریک تھے یونانی بولتے تھے اور اللہ تعب کا بلا کرے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھتی ہیں کیونکہ ان کے جد جو ہیں ان کے نانا وہ روم کے قیصر تھے روم کے بادشاہ شہنشاہ تھے اور وہ بہت پیار کرتے تھے اپنے نواسی سے اور وہ چاہتے تھے کہ ان کی شادی ہو جائے ان کے کسی پوتے سے کسی ان کے مثلا ان کے کزن سے تو یہ نہیں ہو سکا وہ جب جب ان لوگوں نے شادی کرانے کی کوشش کی تو وہاں پہ کرامات ظاہر ہو گئے مثلا انہوں نے بہت بڑی محفل بنا دی حالات تو آپ نے سنا ہوگا ان کے روم نے ان کے نکاح کے لیے آسکاری کے لیے بہت بڑا محفل بنایا وہاں پہ چرچ کے جتنے پادری تھے ان کو بلایا دربار سجایا گیا سلیبے رکھ دی گئی وہاں پہ کیونکہ وہ لوگ عیسائی تھے تو یہ جب عقت پڑھنے کی کوشش کی تو سب سلیب گر گئے وہاں پہ آفت مچ گئی تو وہ لوگ ڈر گئے کہ یہ شادی جو ہے اس میں مشکل ہے تو بعد میں انہوں نے خواب میں دیکھا کہ خواب کے حالت میں ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف فرما ہے حضرت بن نون علیہ السلام تشریف فرما ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امیر المؤمنین علیہ السلام کے ساتھ اب امّ تاہرین علیہ السلام کے ساتھ امام حسن عسکری علیہ السلام کی صحبت پہ تشریف لاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلام دیتے ہیں عیسب مریم علیہ السلام کو اور یوشب نون علیہ السلام کو اور فرماتے ہیں کہ میں رشتہ لینے آیا ہوں آپ کی بچی کا آپ کے نواسی کا رشتہ مانگنے آیا ہوں اپنے فرزند حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کے لیے تو حضرت بن مریم علیہ السلام حکم دیتے ہیں اپنے وسیع کو کہ یہ تیرے لیے فخر کی بات ہے اس کو مان لو فوراََ حضرت یوشف ننون مانتے ہیں اور اس کے بعد جب حضرت بی بی سلام اللہ علیہ سیدہ سلام اللہ علیہ یہ جب جمال دیکھتے ہیں حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کا خواب میں اس واقعے میں تو بہت دل دادا ہو جاتی ہیں بہت بہت امام علیہ السلات و السلام کی محبت ان کے دل میں بڑھ جاتی ہے کہ یہ خواب میں نے دیکھا یہ کون ہے تو پھر وہ حضرت صدیقی طاہرہ سلام اللہ علیہ کو خواب میں دیکھتی ہیں حضرت صدیقی طاہرہ فاطمۃ الظہرا سید النساء العالمین سلام اللہ علیہ وسلم. ان کو خواب میں دیکھتی ہیں اور ان سے عرض کرتی ہیں کہ آپ کے فرزند کو آپ کے بابا کو میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ انہوں نے میرا رشتہ طلب کیا میرے جد حضرت عزرت بن نون علیہ السلام سے اور آپ آپ کے فرزند جو ہیں پھر میں میں, میں میں ان کا دل دادا ہوں تو حضرت سید النساء العالمین سلام اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں کہ آپ کو مسلمان ہونا پڑے گا جب تک آپ کلمہ نہیں پڑھیں گی آپ مسلمان نہیں ہوں گے تو میرے بیٹے آپ کی طرف نہیں دیکھیں گے تو پھر اسی وقت وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے ہاتھ پر مسلمان ہو جاتی ہیں ایمان قبول کرتی ہیں پھر آؤ پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ امام علیہ السلام کو خواب میں دیکھتے ہیں امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اب جو ہے یہاں پہ ایک جنگ ہونے والا ہے مسلمانوں کے ساتھ تو تو اپنے بابا کے محل سے نکل جاؤ اور وہاں پر تم جب جنگ ہوگا تو تجھے مسلمان جو ہے قبضے میں لے لیں گے تو کنیز بن جائے گی اور تجھے لے کے آئیں گے ہمارے شہر اور وہاں پر ہم تجھے خرید لیں گے تو یہی ہوا وہاں پر ان کو وہ جنگ میں کنیز بنی خیصر روم اور مسلمانوں کے درمیان جو جنگ ہوئی وہ کنیز بنی اور ان کو لایا گیا اور امام ہادی علیہ صلاۃ وسلام کے ایک صحابی تھے اور وہ بڑے ان کا معتمد شخص تھا ان کو فرمایا کہ تو چلا جا فلان بازار میں اس طرح نشانیاں وہاں پہ ایک خاتون ہے اس نشانی کے ساتھ کہ بہت باعفت ہیں بہت باپردہ ہیں اور کوئی بھی شخص وہ اگر ان کو خریدنے کی کوشش کرتی ہیں تو وہ کہتے ہیں اگر تو مجھے خرید لے تو میں خودکشی کر لوں گی میں تو مجھے خریدنے والا ابھی نہیں آیا اس کے پاس اس چلے جاؤ اور اس کو سونا دیا کہ اس کو خرید کے لے گا تو وہ چلے گئے بازار میں چلے گئے وہی شخص وہ پرانے زمانے میں تو غلام فروشی تو عام تھا بازاریں ہو مارکیٹ ہوتے تھے غلام خریدنے کے وہاں چلے گئے تو دیکھا کہ روم سے یہ کچھ کنیزیں آئی ہیں اور ان میں سے وہی کنیز ہے جو بہت ہی با پردہ باعفت بیٹھی ہے اور کوئی بھی شخص اس کو خریدنے کی کوشش کرتی ہے تو فوراً کہتے تھے کہ مجھے پیسہ ضائع نہ کرو تم نے مجھے خریدا تو میں قتل کروں گی اپنے آپ کو میں میں خود خودکشی کروں گی میرا خریدنے والا کوئی اور ہے تو امام علیہ السلات وسلم کا جب وکیل آتا ہے تو وہ پہچان جاتی ہے وہ کہتے ہیں ہاں میز کمار یہ مجھے خریدنا ہے تو وہ خرید لیتے ہیں اس کو پھر اس کو امام علیہ السلام کے پاس لے کے آتے ہیں امام امام ہادی علیہ السلام کے پاس امام ہادی علیہ السلام ان کو اپنی بہن حضرت حکیمہ خاتون سلام اللہ علیہ کے حوالے کرتے ہیں کہ بہن یہ اس کنیز کی آپ تربیت کریں ان کے آپ جو احکام اسلام ہے وہ سکھا دیں کیوں یوں روم سے آئی تو وہ حکیمہ خاتون سلام اللہ علیہ جو بہت صاحب فضیلت ہیں وہ ان کو احکام اسلام سکھاتی ہیں پھر ان کی جو ہے وہ حضرت امام حسن عسکری علیہ السلات والسلام کے نکاح تو ہو چکی تھی ان کی تو وہ ان وہاں پہ ان کے ان کی انک... آ... آ... وائف بن جاتی یہ حالت زندگی ان کی ہے کافی تفصیل ہے اس میں بہار الانوار میں کتاب کمال الدین شیخ صدوق رحمہ اللہ میں اس کی تفصیل ذکر اچھا

اللہم اللہ میں محمد محمد سید علی عباس بات کر رہا ہوں لاہور سے جی سر میں نے آپ سے میں نے کچھ دن پہلے نا مانی الاخبار میں ایک حدیث پڑھی تھی تو یہ آج موضوع تو بہت بڑا تھا لیکن میں کب سے شو دیکھ رہا ہوں لیکن سارے بندے تقلید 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 شروع کی ہوئی ہے تو ایسا اس مناسبت سے نہیں بات کرنی چاہیے تھی میرا ایک سوال ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بہت سے ممبر پر نا مولوی ہیں اور ہمارے جو ملا ہیں وہ بیٹھ کر کہہ دیتے ہیں کہ جی امام زمانہ سے ملنے کا یہ طریقہ ہے اور یہ یہ بندے یا یہ یہ مولوی امام زمانہ سے ملتے ہیں تو اس پر میں نے بھی بہت سی مطلب اقمال الدین وال تمام النعما میں میں نے پڑھا ہے غیب نمانیہ میں بھی پڑھا ہے لیکن میں نہیں سمجھ پایا کہ کیا یہ حقیقت ہے کہ مطلب ہم کوئی ایسا عمل کریں یا کوئی ایسی حدیث ہو جس سے ہم اپنے وقت کے امام سے ملاقات کر سکیں تو اس بارے میں میری رہنمائی فرمائیں یہ پہلا کویسچن ہے میرا پہ کویشچن کافی ہے ٹھیک ہے جی دی. اوکے تھینک یو دیکھیں اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص امام علیہ السلاط وسلام کی معرفت حاصل کرنا چاہتا ہے تو امام کے حکم کی کے سامنے تسلیم ہو اور اس کے لیے یہ ہے کہ وہ گناہ نہ کرے وہ گناہ نہ کرے اور نماز جو ہے والے وقت پڑھے حضور قلب کے ساتھ پڑھے اور نوافل پڑھے نوافل پڑھے ٹھیک ہے نا اور اس کے ساتھ ساتھ زیارات زیارت اعمۂ علیہ وسلم کی زیارتیں پڑھے اور روپیہ. گناہ نہ ہو عبادت ہو گناہ نہ ہو عبادت ہو گناہ نہ ہو اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کا بلا کرے ام امام آصر علیہ الصلاۃ و کی جو زیارتیں ہیں مثلاً زیارت جامعہ کبیرہ ہے زیارت یاسین ہے دعائے عہد ہے اس کو پڑھا کریں اور امام علیہ اصلاۃ السلام کے لیے بہت زیادہ دعا کریں بہت زیادہ دعا کریں بہت زیادہ دعا کریں تو پھر وہ تو یہ تو کبریت احمر ہے یہ کبریت احمر ہے یہ ایسی چیز ہے جو مٹی کو سونا بنا دیتا ہے یہ جو میں نے نسخہ بھی آپ کو بتا دیا نا یہ مٹی کو سونا بنا دیتا ہے یہ تو ایک ایسا دروازہ کھولتا ہے انسان کے لیے انوار کا عجائب کا بس کیا کہا کیا کہنا یہ تو آ دعا ہے دعائن دعین سبحان اللہ اپنے امام کے کچھ القاب اپنے مولا کے اپنے مالک کے کچھ القاب کچھ فضائل ان انہی کے زبانی سیکھ لو یار بسم اللہ الرحمن الرحیم مفاتیح الجنان میں مفاتیح الجنان میں دعائن البا کے کچھ الفاظ پڑھتے ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف بسم الله الرحمن الرحيم أين بقية الله التي لا تخلو من العثرة الهادية أين المعد لقطع دابر الظلماء أين المنتظر لإقامة الأمت والعواج أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنان اين المتخير لاعاده المله والشريعه اين المؤمل لاحياء الكتاب وحدوده اين محيي معالم الدين واهله اين قاسم شوكه المعتدين أين هادموا أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين حاصد فروع الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطعو حبائل الكذب والافتراء أين مبيدو العتاة والمردة أين مستأصلو أهل العناد والتضليل والإلحاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ اين السبب المتصل بين الارض والسماء اين صاحب يوم الفتح وناشر رايه الهدى اين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بظهول الأنبياء وأنباء وأبناء الأنبياء اللهم صل على محمد وعلى محمد عجل فرد <applause> جي جناب سلام عليكم يا پھر عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أهل <اليزاق> بلا خيرية سے <سهن>؟ ہیں مولاك كرم كون بول سید علی الموسوی ابن شہید عرض کر رہا ہوں کراچی پاکستان سے بھائی صاحب کیسے ہیں ہیں ٹھیک آپ کیا میں خیریت سے ہوں میں ٹھیک ٹھاک ہوں ماشاءاللہ بڑا عید کا سما بنایا ہوا ہے بڑا خوشی سے رومال شمال لگایا ہوا ہے یار یہ تو سوچو کم از کم کہ امیر المومنین کی پچیس سال کی تنہائی میں کہتے ہیں میرے گلے میں خشاش ہے حلق میں ہڈی پسیوی ہوئی ہے اور آنکھوں میں خشاش ہے پچیس سال کی تنہائی ہے اور اس امام کی تنہائی جو ہے وہ گیارہ سو اٹھاسی سال کی تنہائی ہے وہ صبح و شام عشق لہور ہو رہا ہے تو کیا؟, کیا آپ نے میرے بیٹے سے کہا بات نہیں کروں ہے اس لیے کہ اس وجہ سے کہ یہ آج خوشی کا دن ہے اب یار یہ خوشی کا کون سا دن ہے تمہارا امام وجود تصرف والی بات, جو جو بات جو جو پتہ نہیں. کیا ہے آپ مجنون آیا چیز آج خوشی کا دن ہے کیا ہو گیا آپ کو اچھا خوشی کا دن ہے اچھا اچھا طالب جوہری صاحب کے نزدیک اور طالب جوہری صاحب کیا کہتے تھے پندرہ شاہبان غم کا دن ہے یا خوشی کا دن ہے آپ کو یہی سکھایا ارے میاں تو ارے میرے پیارے بھائی آپ نہیں سمجھ رہے بات کو یہ بھائی یا رب السین بےحق حسین عشفی صدر الحسین اپنے زبانوں پہ جاری رکھنا کیا کہا المومنین نے پچیس سال کی تنہائی میں کہ تم لوگوں نے میرے دل کو پیپ سے سے بھر دیا یا ولا رجال صحیح فرما رہے ہیں علی صاحب کیا حکم کتنا بڑا صابر ہے تیری وجہ غائب توقی مبارک میں لکھتے ہیں کہ اگر ہمارے شیعہ متحد ہوتے یک جان یک دل ہوتے تو ہماری ملاقات میں دیر نہ ہوتی یار یہ کیسے آپ بات کر رہا ہو یار حلوم الفاظ اقول الرباط الجاء البدت انی تم نے میرے دلوں کو پیپ سے بھر دیا تم لوگ کیسے لوگ کوئی ہے کوئی فرمائش یعنی تم غریم امام کا جشن منا رہے ہو الامام الغریم الطرید الشرید الورید الفرید اس کا جشن منا رہا ہے یار دیکھو طالب جوہری صاحب کیا کہتے تھے پندر شعبان کو جشن نہیں منا طالب جوہری کو چھوڑو یار ابھی طالب جوہری کا زمانہ گیا سال پڑھ سے اب میرا زمانہ ہے تم کہہ رہے تھے تم اس کے شاگرد ہو وہ مرحوم یہ کہتے تھے صاحب ارے میاں وہ میرے سے یہ کہتے تھے ہر کلم الناس اللہ قدر اقول ہے ہر کسی اس کی اقل کی بات کرتے تھے اوکے بھائی وہ اور فرحین ابیما مو... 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 انتم وہ سورہ علی عمران 171-169 اور آ... آ... تیرہ معصومین اس دنیا میں نہیں رہتے وہ بہت خوش اور خرم رہتے ہیں یہ سورہ علی عمران کنفرم کر رہی ہے سورہ بقرہ بھی کنفرم کر رہی ہے سورہ صریحہ بتا رہی ہے اما یو جیول مستردہ دا ہوا خلفہ اولرز پھر مناتے ہیں انہیں من ہوا مظلوم الاغبر بھی تاریخ البچھا ریا امام الحسین و امام المہدی ابو ہما مو... مو... کال مو... تم نے میری آنکھوں میں خچاج ب� تم لوگ کاش تم نے میرے دل کو پیپ سے بھر دیا تم کچھ بھائی دیکھو میری بات سنو اللہ یاری جعفر نے کہا لائن نہیں کٹے گی اللہ یاری جعفر نے کہا لائن نہیں کٹے گی دیکھو تین سو تیرہ کمانڈرز ہیں جو کہ جن کے نام جو ہے وہ پہلے سے الزام الناصب میں موجود ہے ان تین سو تیرہ کمانڈر میں ہر ایک کا لشکر دس ہزار کا ہے اکتیس لاکھ تیس ہزار بندہ چاہیے امام کو جو اس کا ریسولوٹ بلیور ہو اور تم لوگ پچاس کروڑ لوگ کرو نا اس کو ایک کام کرو جو مجھ سے متعلق ہو بھائی آپ نے یہی جو کہہ دیا کہ آج کے غم کا دن ہے نا اسی سے پتا چل گیا آپ کیا السلام علیکم بات کرو السلام علیکم علیکم السلام وعلیکم السلام علیکم السلام بات کرو جناب کیا حال ہے کیا حال ہیں صاحب ہاں جی جناب میں علیہ صاحب سے آج اس امام کے بارے میں کچھ شان معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ جس امام نے فرمایا کہ مطلب میرے ظہور کی دعا مانگا کرو کیونکہ میرا ظہور ہی تمہارے لیے نجات کا ذریعہ ہے کیا حکم کیا ہے بھائی ہمارے لیے حکم یہی ہے کہ مجھے اس امام کے بارے میں تھوڑی معلومات تھوڑا اوکی. مجھے میرے امام کا پروگرام شام دیکھتے رہو پروگرام ہی. دیکھتے رہو انشاءاللہ تبارک و تعالی ٹھیک ہے انشاءاللہ ابھی کل بھی پروگرام ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کو ان کے متعلق بہترین کتاب کمال الدین و اتمام النعمہ اس کو مطالعہ کرو انشاءاللہ تبارک و تعالی بحار الانوار کتاب الغیبہ بہترین کتاب ہم کو مطالعہ کرو اس میں آپ کو بہت معلومات مل جائے گی السلام السلام علیکم بات کریں بھائی وعلیکم السلام جی سر بات کریں بھائی ہیلو ہاں جی جناب جی جی اوکے بات کریں جی جی میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر کی خلافت کیسے آئی آئی گی سیاست سے آگئے بھائی سیاست سے سیاست سے آگئے اوکے عزیزوں کیا عرض کرنا جی سر سلام علیکم ورحمت اللہ جی جناب کیسے میں زیادہ سرکار مولا کا کرم بات کریں کہاں سے کال کر رہے ہو آپ سرکار میں انڈیا سے کال کر رہا ہوں انڈیا والی بھائی اوکے بات کریں سرکار آپ کی خدمت عالیہ میں عرض یہ تھا کہ آپ نے کبھی کافی طویل مدت پہلے کتاب الزام النواصف سے ایک حدیث دکھائی تھی حدیثی تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر کس وقت ممکن ہو تو زمانات جل اللہ تعالیٰ شریف ظہور کی وہ چند علامات ہیں جو انہوں نے نشانیاں ذکر کری ہیں ان کا ذکر اس محفل میں کر دیں تاکہ جو مومنین ہیں ان کے قلب آئمہ کی حدیث سے منور ہو جائیں اور جو فرقہ باطل سے تعلق رکھتے ہیں اور اشتہاد و تقلید والے ہیں ان کا رد ہو سکے اوکے okay, okay, دیکھیں روایات میں ہے کہ امام علیہ اثرات والسلام کا جو ظہور ہوگا وہ بہت اچانک ہوگا اور اللہ تعالیٰ ان کی ظہور کے مقدمات کو ایک رات میں بہت جلد غیر متوقع طور پر مہیا فرمائے ٹھیک ہے یہ ہے کہ ایک حادیث میں یہی تو ان شاء اللہ تبارک و تعالی میں نہیں معلوم ان کا ظہور پرسرور کب ہوگا ان شاء اللہ آپ اگر دعا کریں کہ ان شاء اللہ ہمیں اللہ تعالیٰ ان کے بہترین خدمت گزاروں میں شامل فرمائیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے ظہور کو دیکھنے کا فرصت نہایت فرمائے اور اگر ہم دنیا سے مر جائیں تو ان شاء اللہ تبارک و تعالی اللہ کا جو وعدہ ہے جو عہد میں ہے وہ ہمیں عطا فرمائے ان شاء اللہ السلام علیکم بات کریں جناب بات کرو جناب السلام علیکم اللہ یاری صاحب

جی جناب بات کرتے جائ رہے ہیں مائیکرو فون قریب لے لو نا مائکرو فون بالکل منہ کے ساتھ لے لیں بھائی آواز صحیح نہیں آ رہی نہیں نہیں میں نے جو ہے نا وہ مائکرو فون نہیں طرح... فون کا مائیک قریب لے لو نا بھائی نقوی صاحب حکم کر آپ ابھی آپ کو آواز آپ کو آواز کلیئر آ رہی ہے بات کریں نقوی صاحب بات کریں کیا کہنا چاہتے ہیں بات کریں بس دو چار ہے نا سیکھنا تھا کچھ آپ سے دو چار باتیں پوچھنا تھا شاید میرا فون خراب ہے مجھے نہیں معلوم اگر میرا فون خراب ہے کہ میں دوسرا فون خریدوں عزیزو

تو اگر شاید یہ فون جو ہم نے رکھا ہے اسٹوڈیو کے لیے شاید اس میں کوئی خرابی ہے اگر یہ یہ کوئی عام چیز ہے واٹس یعنی دیکھیں اگر اس میں وائس کوالٹی جو ہے پہلے اس میں بہت اچھا ہوتا تھا کیا بولتے ہیں ایک ایپ ہے مکالمے کے لیے ونڈوز نے اس کو خریدا تھا اب اب بہت, بہت سارے وائس کال آتے ہیں نا واٹس ایپ میں وائس کوالٹی بہت لو ہوتی ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ میرا فون ہے اس طرح ہے یا ان لوگوں کے مائکس خراب ہیں وہ ایک ایک ایپ ہے پرانا ایپ نام تھا اس کا ونڈوز میں ساتھ آ جاتا ہے ونڈوز کے ساتھ وہ بہت اچھا اس کا میں وائس کوالٹی اس بہت عمدہ ہوتا ہے کالز کے لیے اب یہ واٹس اپ کے کالز بہت خراب ہوتے ہیں مجھے نہیں ہوتی وجہ کیا بات کرو جناب ہندوستان والے ہاں جی لہری صاحب میں ایک تو دو چیز ایک دو آپ سے معذرت کرنا چاہوں گا ایک چیز کے لیے میں نے جو کہا کہ وہ صحابہ کرام کو چھوڑیا وہ آپ نے نہیں فرمایا تھا آپ کے ورڈز نہیں تھے یقینا میرے سے الفاظ کے چناؤ میں تھوڑی سی غلطی ہو گئی اس کے لیے میں معذرت پیش کرنا چاہوں گا آپ اینڈ دوسری بات یہ کہ میں

हुँ. خدا آپ کو جزائے خیر دے तो خدا तो آپ کو طول عمر دے کیا حکم ہے بھائی سر میرا یہ ہے کہ میں بسیکلی اہل سنت سے ہوں اور ماشاء اللہ آپ کے پروگرام بھی دیکھتا رہتا ہوں بہت کافی ٹائم سے حقیقت بات تو یہی ہے کہ ہم تو بالکل اندھیرے میں گھوم چل رہے تھے تو میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں قولوا اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً وأشهد أن محمداً عبده ورسوله عبده ورسوله وأشهد أن وأشهد أن عليا عليا أمير المؤمنين أمير المؤمنين وحجة الله وحجة الله وخليفة رسول الله وخليفة رسول الله بلا فصل بلا فصل وأشهد أن فاطمة الزهراء وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين سيدة سيد النساء العالمين وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة سيدا شباب أهل الجنة سيدا شباب أهل الجنة وإمامي الهدى. وإمامي الهدى. وأشهد أن علي بن الحسين. وأشهد أن علي بن الحسين. ومحمد بن علي. ومحمد بن علي. وجعفر بن محمد. وجعفر بن محمد. وموسى بن جعفر. موسى بن جعفر. وعلي بن موسى. علي بن موسى. ومحمد بن علي. ومحمد بن علي. وعلي بن محمد. بن علي بن محمد. والحسن بن علي. والحسن بن علي. والخلف الحجَّة. وخلف الحجَّة. أئمتي. أئمتي. وحجج الله. وأوصياء رسول الله واوصيا رسول الله اللهم صل على محمد وعلى محمد ما اهل بيت اطهار عليهم اللهم. الصلاه والسلام بارا إمام سے محبت کرتا ہوں اور ان کے دشمنوں کا دشمن ہوں ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں میں اہل اہل بیت اطهار اور 12 اماموں کا غلام اللي. اللي. اور محبهم. جی سر جی سر میں اہل بیت اطاعت اور ان کا میں غلام ہوں اور ان کے دشمنوں ہوں بے لانت بیشتی ان کے دشمن ان کا دشمن ہوں اور ان کے دشمنوں کا دشمن ہوں اور اہل بیت علیہ السلام کے دوستوں کا دوست ہوں اور اہل بیت کے دوستوں کا دوست خدا آپ کو جزائے خیر دے خدا آپ کو قبول فرمائے یا علی مدد میرے بھائی یا علی مدد یا علی مدد یا علی, علی مدد يا علي يا علي حيدر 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 مهدي مهدي يا مهدي كتن خشيكي باتي كتن خشيكا دنها دل جمرة ابني جمرة دل ابقى جمرة ها هي يعني جمرة مولاه اللهم صل على محمد كيا ساعتها كيا قرية اندرا شابا كيا باتها اقني دل ما ديكو كيا سرور سرورها اللهم صل على محمد وعلى محمد يا الله ترا شكر 15 شعبان همه دکایا اور همه 15 شعبان میں مولا سلام الله علیه کے منتظرین میں اور ان کے امامت کے قائلین میں شامل فرمائے اللهم صل على محمد کیا بات ہے کیا بات 15 شعبان کیا بات ہے 15 شعبان اللهم صل على محمد وحمد. دل کہتا ہے کہ چیخ لوں اللہ جانتا ہے دل کہتا ہے میں چیخ لوں. دل کہتا ہے کہ سبحان اللہ يا بات كيا خوشي كيا خوشي يا خوشي كدنه سبحان الله صلى الله مولاك كچ القاب کا ذکر ہو کچ القاب مبارکہ کا ذکر ہو میرے عزیزو. جوم جان شیا جوم جان بھائی شیا خوش جان بسم الله الرحمن الرحيم زيارة آل ياسين اللهم صل على محمد محمد بسم الله الرحمن الرحيم سلام على آل ياسين السلام عليك يا داعي الله ورباني يا آياته السلام عليك يا باب الله وديان دينه السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادته السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانه السلام عليك في آناء ليلك وأطراف نهارك السلام عليك يا بقيه الله في ارضه السلام عليك يا ميثاق الله الذي اخذه ووكده السلام عليك يا وعد الله الذي ضمناه السلام عليك ايها العلم المنصوب والعلم المسبوب والغوث والرحمة الواسعة وعدان غير مكذوب السلام عليك حين تقوم السلام عليك حين تقعد السلام عليك حين تقرأ وتبين السلام عليك حين تصلي وتقنط السلام عليك حين تركع وتسجد السلام عليك حين تهلل وتكبر السلام عليك حين تحمد وتستغفر السلام عليك حين تصبح وتمسي السلام عليك في الليل اذا يخشى والنهار اذا تجلى السلام عليك ايها الامام المامول السلام عليك ايها المقدم المامول السلام عليك بجوامع السلام اشهدك يا مولاي اني اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم لا حبيب إلا هو وأهله وأشهدك يا مولاي أن عليا أمير المؤمنين حجته والحسن حجته والحسين حجته وعلي بن الحسين حجته ومحمد بن علي حجته وجعفر بن محمد حجته وموسى بن جعفر حجته وعلي بن موسى وعلي بن موسى حجته ومحمد بن علي حجته وعلي بن محمد حجته والحسن ابن علي حجته وأشهد أنك حجة الله أنتم الأول والآخر وأن رجعتكم حق لا ريب فيها يوم لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وأن الموت حق وأن ناكرا ونكيرا حق وأشهد أن النشر حق والبعث حق وأن الصراط حق والمرصاد حق والميزان حق والحشر حق والحساب حق والجنه والنار حق والوعد والوعيد بهما حق يا مولاي شقي من خالفكم وسعد من اطاعكم فاشهد على ما اشهدتك عليه وانا ولي لك بريء من عدوك فالحق ما رضيتموه والباطل ما سخطتموه والمعروف ما امرتم به والمنكر ما نهيتم عنه فنفسي مؤمنة بالله وحده لا شريك له وبرسوله وبأمير المؤمنين وبكم يا مولاي اولكم واخركم ونصرتي معده لكم ومودتي خالصه لكم امين امين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللہ وسلم علی محمد وعالی محمد وعجل فرجہم الشریف جی جناب سلام علیکم جی بنائے بھائی صاحب بات کریں السلام علیکم یاری علی مدد یا <سلام> مولا علی مدد کہاں سے کال کر رہے ہیں بھائی صاحب قبلہ میں آٹوا کینیڈا سے بات کر رہا ہوں میرا نام خدا. مصور جعفری ہے خدا آپ کو عزت دے میرے بھائی کیسے خیریت سے انشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ بہت بہت, بہت مبارک ہو مولا کو زبور ہے بہت مبارک ہو الحمدللہ یا علی مدد علی مدد قبلہ میری ابھی تاجمی صاحب سے بات ہو رہی تھی اسی اسی متعلق میں ادنا سے ایک مولا کا کیا کہیے خدمت گزار ہونے کی خواہش رکھتا ہوں آپ نے جو ایڈمیشن باقاعدہ بیان کیا کہ ماشاء اللہ سے آپ ایک انسٹیٹیوٹ ایک ویب سائٹ بنانا چاہتے ہیں تو یقین کیجیے کہ دل سے آواز ہے کہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ضروری ہے اور چاہیے یہ باقاعدہ جہاد ہے تو میری ایک سجیشن تھی ایک آپ سے ریکمنڈیشن لینی بھی تھی آپ سے بھی ایڈوائز لینی تھی اس بارے میں کہ کیا اگر ہم یہاں سے آپ کو فنڈ اکٹھا کر کے ملتے یعنی کہ کینیڈا کے مومنی مل کے تو کیا ہمیں وہاں پہ کسی چیریٹیبل آرگنائزیشن کو رجسٹرڈ آرگنائزیشن کو وہ سبمٹ کیا جا سکتا ہے اگر ایسا ہے تو ہم یہاں سے ایک آرگنائزیشن کے تھرو جو ہے ٹیکس ریسیٹ ایشو کروا سکتے ہیں ڈونرس کو دیکھیں اگر آپ وہاں سے کینیڈا میں آپ یو ایس میں مجھے نہیں بتاؤ کہ ٹیکسز کا سسٹم کیا ہے کہ جو لوگ چیریٹیبل دینا چاہتے ہیں ٹیکس ڈیٹکشن لینا چاہتے ہیں تو پھر فی الحال میرے پاس یو ایس میں <laughs> میرے پاس ایک دو دفعہ ایک دو وکیل آئے تھے شیعہ آپ کے okay, شیعہ بھائی ٹھیک ہے نا ان سے میرے پیسے بھی لیے بہت پیسے بھی لیے مجھے وہ وکیل لائر ہے بھائی ایل ایم کوئی دس ہزار ڈالر اس سے میں لے لیے اس نے کہ میں آپ کے لیے وہ بنا دیتا ہوں وہ چلا گیا بھائی بھاگ گیا ہاں کہ میں آپ کے لیے وہ جو ہے وہ نان پروفٹ آرگنائزیشن بنا دیتا ہوں تو کوئی با... کئی سال پہلے کی بات ہے تو اس کے بعد پھر میرے پاس وہ میں نے کبھی نہیں بنایا کیونکہ میرے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوتا اس کے کاغذات وغیرہ چیک کرنے کیونکہ ان کاموں کے لیے آرگنائزیشن چلانے کے لیے ایسے پھر اس کے لیے یعنی سب کچھ کاغذات صحیح رکھنے کے لیے اس میں کام کی بھی ضرورت ہے نا اس کے جب دلد. جب دلد. ہاں مین پاور کی بھی ضرورت ابھی تک میں نے نہیں بنایا ہے ایسا آرگنائزیشن اب ضرورت پڑی تو کیونکہ جو جو لوگ اکثر ہماری مدد کرتے ہیں وہ کم ہی پیسے کم ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ پیسے نہیں ہوتے وہ پچاس سو ڈالر اس کے لیے ان کو ضرورت نہیں ہوتی کہ okay. ہم ان کو وہ دے دیں ٹیکس کی دی. رسید دے دیں تو ابھی تک تو اتنی ضرورت نام بھی نہیں پڑی, پڑی یہاں تو ان شاء مستقبل, کتا مستقبل کتا میں اگر ہوا تو بنا لیں گے کوئی ایسے نہیں انشاءاللہ میں میں میری طرف سے یہ وعدہ ہے کہ میں انشاءاللہ شاء کوشش کروں گا کہ خود سے اور اور لوگوں سے اسٹارٹ کروں اور اس مقصد کے لیے آپ کی ہیلپ کروں لیکن انشاءاللہ میری یہ خواہش ہے آپ سے کہ آج کے مبارک دن آج کی مبارک رات آپ مولا علیہ السلام آپ کو اس بات میں اور فتح اور نصرت دیں انشاءاللہ آپ اس کام میں بھی لگیے گا تاکہ ہم چاہتے ہیں آپ کو دیکھنا یقین کیجیے گا کہ بلا آپ نے آنکھیں کھول دی ہیں یقین کریں آپ ہم اندھی تکلیف سے ہٹے ہیں ہم اندھی فالوئنگ سے ہٹے ہیں کچھ سمجھنا ہے بھائی کر لو ان شاء اللہ ان شاء بہت تھینک یو میرے بھائی خدا آپ کو جزائخر خدا السلام علیکم السلام علیہ خدا آپ کو پردیس میں خدا آپ کو اپنے وطن سے دوری کے حالت میں اور جتنے بھی مومنین ہیں پردیس میں وطن سے دور ہیں گھر والوں سے دور ہیں رشتہ داروں سے دور ہیں خدا آپ سب کو جزائے خیر دے خدا آپ کو حفاظت کرے خدا ہمارے بچوں کی ایمان کی حفاظت کرے یہ سب سے اہم بات ہے آج کے زمانے میں وہ کوئی شیعہ ملک ہے ایران تہران بچے کافر برپ ہو رہے ہیں خوب میں بچے بے ہو رہے ہیں ٹھیک ہے نا اب پاکستان میں کتنے لوگ جو ہیں ان کی ایمان خراب ہو گئی ہے امریکہ یورپین کی تو بات ہی کچھ اور ہے ٹھیک ہے نا یہاں پہ تو بچے تو پالنا تو یہ تو ایک معجزہ ہے خوش قسمت وہ ہیں جو شاید جن کے پاس بچے نہیں وہ خوش قسمت فکری نہیں ہو خدا مند مطالعہ ہمیں اور آپ کے نوجوانوں کی اصلاح کریں تو اس کام کے لیے میں اگر آپ میری بات سنیں تو بہت ضروری ہے کہ ایک ایسا کیسی ہو تنظیم ہو اور یہ جو مثلاً ایک ویب سائٹ اچھا ویب سائٹ ہوتا ہے نا اس میں وہ مواد ڈالا جاتا ہے دروس ڈالے جاتے ہیں اس کو یہ اس کے پیچھے مین پاور ہوتی ہے آٹومیٹک نہیں ہوتا وہ خود چلتا ہے اس کے پیچھے بہت مین پاور ہوتا ہے ایک کورس بنانے کے لیے اس میں بہت محنت کی ضرورت ہوتی ہے ٹھیک ہے نا ہم جو جس بات کی کہہ رہے ہیں وہ ایک طرح سے کالج ہوگا ایک آن لائن کالج ہوگا آپ کے لیے آپ کے بچوں کے لیے آپ کے نوجوانوں کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے تو اس طرح تو نہیں ہے کہ بھائی ویب سائٹ بنا جیسے ویب سائٹ ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس میں تو ایک خرچہ ہی نہیں ہو ایک آدمی کو دے دیا پانچ سو ڈالر اس نے ویب سائٹ بنا دیا <laughs> اس طرح نہیں ہوتا <laughs> پروڈکشن میں بہت بہت کام لگتا ہے اس طرح کورسز بنانے میں پھر اس کو چلانے میں پھر اس کو ہمیشہ اپڈیٹ کرنے میں, اس میں تو سمجھتا ہوں اس میں کم از کم پانچ چھ آدمی جو ہے نا پانچ چھ آدمی فل ٹائم اس میں کے لیے ہمیں ضرورت ہے دو تین جو ہے اس میں طالب علم ہوں طالب علم سے مراد یعنی جن کے دینی تعلیم ہے مولوی اچھے مولوی ایک میں بھی ہوں اور اس کے لئے کم از کم اتنا کم از کم اتنا اور اس کے بعد جو ہے ویب ڈیزائنر وغیرہ وہ ٹیکنیکل کام کرنے والے اور اس کو چلانے والے ایک دو مزید تو بعض کام جو ہے دور سے ہو سکتے ہیں بعض کام دور سے یعنی میرے پاس نہ ہو آدمی اور جگہ پہ اس کو ٹاسک دے دیتے ہیں وہ کر لیتا ہے نا جیسے ویب سائٹ کے کام ہیں وہ انڈیا پاکستان سے بہت سارے لوگ کر لیتے ہیں لیکن بہت سارے کام اس طرح نہیں ہو سکتے وہ ہونا ضروری ہوتا ہے ٹھیک ہے نا اس کا میرے پاس ہونا ضروری ہوتا ہے اللہ وہ وہ نہیں ہو سکتا ہر ہر چیز چیز کیا بولتے ہیں کووڈ کے زمانے میں جو شروع ہو گیا جو گھر بیٹھ کے لوگ کام کرتے ہیں نا گھر بیٹھ کے کام کرتے ہیں وہ بعض چیزیں گھر بیٹھ کے کام ہو سکتا ہے یعنی آف لاکھ دور جگہ اپنے گھر میں ڈسٹینس سے کام کر ہیں بہت ساری چیزیں ہیں جو ڈسٹینس سے کام نہیں ہو سکتی تو کورسز کے پروڈکشن کے لیے کورسز کے پروڈکشن اگر آپ چاہتے ہیں نا اگر واکن آپ میں صرف آپ کنیڈا والے سے بات نہیں کر رہا سب بھائیوں سے بات کر رہا اگر آپ چاہتے ہیں تو وہ بہت سخت کام ہے مشکل کام ہے آپ کے لیے ایک اچھا کورس بنانا پھر اس کو ہمیشہ اس کی غلطیاں نکال دینا کیونکہ ایک دفعہ بن جاتا ہے ایک چیز وہ پرفیکٹ نہیں ہوتا پر ہمیشہ اس کو آگے پیچھے کرنا ہوتا ہے اس کو فائن ٹیون کرنا ہوتا ہے تو یہ بہت اس میں محنت کی ضرورت ہے جتنا زیادہ مین پاور ہوگا جس میں جتنے زیادہ ہم اس میں محنت لگائیں گے اتنا ہی اچھا بنے گا تو اس چیز کو بنانے کے لیے میں کیا عرض کروں اب آپ خود سوچ سوچیے سوچیے کہ میں تو شیخ قوم میں یہ ہمت نہیں دیکھتا بھائی شیخ قوم میں کیونکہ شیخ قوم شیع... کڈنیپٹ ہو چکا ہے شیخ قوم فاسٹج ہے ان لوگوں کے ہاتھ تو ہاتھتے ہے جو برین واش زامبیز ہیں وہ ان کو دین کا پرواہ نہیں ہے ان کو پرواہ ہے دوسری چیزوں کا وہ بچارے وہی قوم ان کے ہاتھ میں ہمارے آرگنائزیشنز ان کے ہاتھ میں ہماری لیڈرشپ ان کے ہاتھ ہے میں ہمارے ریسورسز ان لوگوں کے ہاتھ میں ہیں تو مجھے زیادہ ہمیشہ یہی ہے کہ مجھے زیادہ توقع نہیں رہا ہے کہ یہ کام جو ہے بعض چیزیں دل میں رہتی ہیں نا انسان کا آئیڈیا ہوتا ہے دل میں وہ دل ہی میں رہ جاتا ہے انسان مر جاتا ہے اس کے ساتھ مجھے نہیں معلوم کہ یہ وہ بھی جائے گا نہیں ہو جائے گا. سلام, سلام, سلام علیکم جی سلام بات کرو سلام بھائی ہاں جی جناب السلام السلام علیکم ہاں جی جناب بات, بات کریں بات کریں بات. میری آواز آ رہی ہے ہاں سر بات کریں جی, جی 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 سب سے پہلے سلام ہو آپ کو بہت بہت مبارک ہو آج کا دن امام زمانہ علیہ السلام کی آمد کا دن جی جی مبارک مبارک اچھا ہاں ہم نے آپ سے دو عرض کرنی ہے ایک یہ عرض کرنی ہے کہ آپ امام زمانہ علیہط والسلام کی یعنی کہ دلائل براہین کے حساب متعلق آپ ایک کتاب کا ذکر کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں بہت زیادہ براہین ہیں تو اگر ممکن ہو تو آئندہ قسطوں میں وہ اس کتاب کے کن جو ہے وہ احادیث کو ہمیں سنائے تاکہ ہمارا دل منور ہو انشاء اللہ شاء اللہ کتاب کمال الدین بحار الانوار کی جلد نمبر تیرہ کتاب الغیبت یہ بہترین کتاب کتابوں کا اگر آپ مطالعہ کریں اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے ان کتابوں کا آپ ترجمہ آپ مطالعہ کریں بسم اللہ آپ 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 ایک اور کتاب کا نام لیتے ہیں وہ عربی میں کتاب ہے مجھے یاد نہیں آ رہی ہے وہ آپ کہتے ہیں بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس بڑے براہین ہیں جو یہ لوگ مانگتے ہیں کہ امامت کی دلائل پہ ہمارے پاس بہت وہ اس کتاب کی بات کر رہا ہوں دوسری میں آپ کے جو سر ورق جو حدیث ہے علیون خیر البشر من ابا فقط پلیز اس پر تو تھوڑا سا ہمارا دل خوش کر دیں <خیر> البشر <من أبا> <کفر> یہ حدیث ہے اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم اہل سنت کے منابے میں حالانکہ ہم نے میں بھی ایک سٹوڈنٹ ہوں ابن حبان کی جو ہے وہ صفات میں اس کی صحیح خود حدیث ہم نے ڈھونڈ لی ہے مگر آپ جو بتائیں گے تو وہ ہمارے لیے بڑا مفید ہوگا لہٰذا تھوڑا صاحب اس پہ اور تیسرا ہم بہت ہم بہت اتزار کر رہے ہیں آپ کی وہ والی

مخالفین کی کتابوں سے ہم ہمیں بتا کر دل اوکے اوکے وہ استخراج کرنا پڑے گا مجھے نکالنا ہوگا ابھی میرے پاس نہیں ہے ٹھیک ہے ابھی میرے پاس نہیں ہے اس کو نکالنا ہوگا بعد میں نکال لیں گے تو مصادر سے وہ آپ کو دکھائیں گے ٹھیک ہے علیہ السلام السلام علیکم بات کرو جناب کال اس کے بعد آپ سے خدافی کریں گے جی سر بات کریں بسم اللہ کیسے ہیں صاحب مولا مولاک کر رہا اللہ تعالیٰ کا احسان جی بھائی میں مطلب تھوڑی تھوڑا عرصہ پہلے ہی میں نے کلمہ پڑھا ہے تو میں اپنے کے امام کی جو ہے نا معرفت چاہتا ہوں تو آپ مجھے کیا نصیحت کریں گے ان کی معرفت امیر المومنین علیہ السلام کی معرفت ہے جی آپ سنو ان کی معرفت احمیہ ابرار علیہ السلام کی معرفت ہے ان کی وہی صفات ہیں جو ام اطہار علیہ السلام کی صفات ہیں میں آپ کو دکھاتا ہوں عزيزو بهترين معرفة أئمة عليهم السلام كتاب كتاب أصول كافي كتاب الحجة وكتاب بصائر الدرجات كتاب بصائر الدرجات أئمة يطهر عليهم السلام كي معرفة بس جيسي كتاب كهاي الدنيا هاك كوي كتاب بس جيسي كتاب هيني كتاب الحجة كتاب أصول كافي كي اور بصائر الدرجات محمد بن الحسن بن فاروق الصفار قمي اب مجھے نہیں معلوم بصائر الدرجات کی اردو میں ترجمہ ہو چکا

أن الأئمة شهداء الله عز وجل على خلقه إمام مهدي عليه السلام ونك والد إقرامي إمام حسن عسكري عليه السلام ونك جد أمجد حضرت إمام حادي عليه السلام ورسي ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله كي شاهد ہیں آپ يا الله كي سبحان شهداء الله عز وجل معرفت چاہتے ہیں معرفت دیکھ لو فرمایا کہ ان الائمہ الہ الہدات ہادی ہدایت گر آپ کا گائیڈ اللہ کی جانب سے صرف اور صرف اےم ابرار علیہ السلام کوئی نہ صحابی نہ کچھ نہ ہدایت آپ کا وہ کون کرے گا اےم تاہرین علیہ السلام وسلم اور وہ عالم جو ام تاہرین علیہ السلام کے کلام آپ کو سکھائے گا صرف ہدایت صرف ایم ایم علیہ السلام کے در سے ہے ٹھیک ہے نا عالم کی بھی جو اپنی بات ہے وہ بکواس ہے اس کے اپنی جو خیالات ہیں اس کی کوئی اہمیت نہیں وہ جو بات ام علیہ السلام کا آپ کے تک پہنچائے گا وہ نور ہے وہ سونا نہیں چاندی نہیں وہ اس دنیا میں اس کی کوئی قیمت ہی نہیں اس کی سمجھ پوری دنیا اس کے اس کے ایک حرف کے برابر نہیں علیہ السلام ملاۃ و امر اللہ حضرت علم الم اطہار علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام اللہ کی جانب سے ولی العمر ہے، اللہ کی جانب سے بادشاہت دین کی بادشاہت دنیا کی بادشاہت سلطنت ان کی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے خل... علم کے خازن ہیں اللہ یعنی ان امام علیہ السلام کے علم کی کوئی انتہا نہیں ہے امام وہ ہے جس کا اس جیسا ہے ہی نہیں اس جیسا اب مجھ سے آپ دو سوال کریں ایک آتا ہوگا ایک جواب مجھے نہیں آتا ہوگا جو جواب آتا بھی ہوگا پتہ نہیں ہو آپ کو لیے قابل قبول ہے یا نہیں ٹھیک ہے نا جو امام معصوم علیہ السلام ہے اس کی علم کی کوئی حد ہی نہیں آپ کے پوچھنے سے پہلے ان کو پتہ ہے کہ آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں اور وہ آپ کے سوچ کے مطابق آپ کیونکہ جواب تو بہت سارے ہوتے ہیں وہ جواب دینا جو مخاطب کے لیے مناسب ہے جو اس کے وہ برداشت کر سکتا ہے اس وہ کون ہے وہ امام معصوم علیہ السلام اچھا علیہ السلام خلف اللہ عز وجل فی ہی اللہ طاہرین علیہ السلام یہ ہر باب میں کافی کو گے نا تو اس میں احادیث ملیں گے آپ کو ایم ابرار علیہ الصلاۃ وسلم اللہ کے جانشین ہیں زمین اللہ کے جانش خلیفہ وہ اب وابہ لنائی ہوتا امام عصر علیہ السلام باب اللہ اللہ کا دروازہ اللہ کا دروازہ اللہ کی طرف جائیں گے اللہ کوئی شعر تو نہیں ہے اللہ کوئی کوئی جسمانی تو نہیں ہے کہ اس کی طرف جائیں گے لیکن ہم اللہ کے پاس جائیں گے اللہ کی رضا چاہیے اللہ کے قرب کیا ہوتا ہے اللہ کی رضا ہوتی ہے اللہ کا ثواب ہوتا ہے اللہ کا ریوارڈ ہوتا ہے ٹھیک ہے نا یہ کہاں سے ملے گا کس در سے ملے گا وہ دروازہ اللہ کی جانب سے ہدایت کس در سے ملے گا وہ دروازہ جو اللہ کی, کی طرف جایا جاتا ہے وہ راستہ جو اللہ کی طرف آپ کو لے کے جائے وہ رسی حبل اللہ جو اللہ کی رس محکم رسی اس کو پکڑے رکھو یہ ایک ہی چیز ہے مختلف عبارات وكون هو إمام الزمان عجل الله تعالى. إمام الزمان. كن كاباي یہ سب ایک إيك. یہ سفة رسول صلى الله عليه وسلم نبيهم. یہ سفة أمير المؤمنين عليه السلام نبيهم. یہ سفة إمام حسن عليه السلام، إمام حسين عليه السلام إيك ایک ایک میں أور إمام عصر عليه السلام. أن الأئمة عليهم السلام نور الله عز وجل. الأئمة طاهرين عليهم السلام الله عليه وسلم أن الأئمة عليهم السلام عليه هم أركان الأرض. ائمہ طاہرین علیہ وصلاۃ وسلم زمین کے ستون ہیں زمین کی بقا ان کی برکت سے اس کے احادیث اس باب میں آپ کو ملے گا اچھا پھر ان الائم علیہ وصلاۃ الامرحم الناس المحسودون الدین الرحم اللہ ائمہ طاہرین علیہ وصلاۃ وسلام اللہ کی جانب سے زمین کے بادشاہ ہیں اور وہ وہی ہیں جن کی حسد کی گئی ہے جو جن کی حسد کی جاتے ہے مسلمان کہتے ہیں کیوں ان کی تعریف کرتے ہوئے کیوں ان کی فضل بیان کرتے ہو صحابہ بھی تو ہے نا صحابہ بھی تو. اچھا اس کے اور ایک باب کے بعد دوسری باب تو اسی طرح آپ جب کتاب الدرجات میں جائیں گے وہاں پر آپ کو اسی طرح کے احادیث صحیح احادیث اہل بیت اتحار علیہ السلام ان کی اپنی معرفت ان کی ان کے درجات کے مطالب جو بتایا گیا کہ شیعہ یہ سیکھ لیں تو وہاں پر ہے اسی تو یہ ابرار علیہ السلام کی معرفت یہ ہے ان کی شناخت کا طریقہ کاری ہے تو آپ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف اللهم كن لوليك الحجة يا بات يا أبا. يا بات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد يا الله يا الله يا الله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. اللهم عجل لوليك الفرج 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل الفرج اللهم عجل لوليك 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 الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شباب سب كلهم شكرا خض حافظ يا علي مدد يا علي.